الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ. وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِن نِّسَائِهِمْ ثُمَّ يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماس ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی رحمت سے 28 پارہ شروع کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم تھوڑی سی بات کریں گے 27 پارے پر. اگر آپ نے گھر میں جا کر غور کیا ہو تو پورے کا پورا 27 پارہ ہمیں انفاق فی سبیل اللہ کا سبق دیتا ہے، خاص طور پہ سورت حدید جس کو ہم نے آخر میں پڑھا. حقیقت یہ کہ اسلام مانگنے والا مذہب نہیں ہے، لیکن اسلام کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ بعض دفعہ کنڈیشنلی حالات کے مطابق کچھ ایسے لمحے آئے کہ مانگنا نہیں بتانا پڑا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں دین کو لے کر نکلے، 13 سال تک وہاں رہے. اس وقت تک کسی نے اسلام کو سمجھا ہی نہیں. لوگوں نے سوچا یہ کسی کے ذہن میں آیا ہوا ایک خیال ہے، چند دن کے اندر خیال ختم ہو جائے گا. 2-3 سال ایسے ہی گزر گئے، لیکن انہوں نے کیا دیکھا کہ یہ اس ایک شخص کی سوچ جو ہے نا، یہ بہت سارے لوگوں کا مقصد حیات بنتی جا رہی ہے. پھر تھوڑا سا ان کو فکر ہوا،
لیکن اللہ کے نبی نہ تو کوئی سیاسی نعرہ لے کر اٹھے، نہ آپ کا کوئی ایسا ایجنڈا تھا کہ ہم نے مکہ میں اپنے آپ کو، کسی نام کو، کسی کام کو بلند کرنا ہے. آپ نے 13 سال تک جان لگا دی شرک کے خاتمے کی، رسم و رواج اور خاندان کی باتوں کو پیچھے ڈال کر اللہ اور اس کے رسول کی بات کو اہم کرنے کی، اور الحمدللہ اس کا فائدہ ہوا. لیکن اتنا نہیں ہوا، وجہ یہ ہے کہ ریسورسز نہیں تھے، اسلام ایک طاقت نہیں تھا. اور ایسے وقت میں جب کہ تڑپ والا شخص تو موجود ہو اور چند لوگ اس کے ساتھ اس مشن میں حصے دار بھی بننا چاہیں لیکن ریسورسز نہ ہوں، تو اسلام نہیں پھیلتا. اسی لیے افسوس کے ساتھ کہتے ہیں کہ 13 سال میں صرف 100 کچھ لوگ نبی کے ساتھ چلے. کوشش انہوں نے بہت کی لیکن ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. لیکن اللہ کے نبی نے کبھی کسی سے یہ نہیں کہا کہ لوگوں مال لگاؤ، کیونکہ مال سے پہلے جان لگتی ہے. ایک جملہ بولوں گی بڑے شعور سے، آپ بھی لکھ لیں. 13 سال مکہ میں جان لگوائی، اسلام کی قیمت جان تھی، کوڑے پتھر. ایسی مضبوط جماعت تیار ہو گئی کہ جیسے کان نہ ہوں بنجان ہوں مرسوس، آج کے بارے میں ہم پڑھیں گے. صحابہ کرام قربانیاں دینے والا گروہ بن گئے، اپنی جان پر اسلام کے نام پر ہر تکلیف سہنے والا گروہ بن گئے. اور گلی گلی میں ظلم و ستم تھا، لیکن اللہ کے نبی نے کسی کو اسلام چھوڑنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ یہی کہا کہ صبرن علی آل یاسر، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، انی موعدکم الجنہ، میں تمہیں جنت کی دعوت دیتا ہوں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مکہ سے ہجرت مدینہ کی طرف، اور اس میں بھی ایک عام اعلان لگا کہ سب جو بھی اپنے اپنے حساب سے نکل سکے نکل جائیں، اور لوگ نکلتے گئے. بالآخر پیچھے صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ چند خاص لوگ رہ گئے جن کو بھی حکم نہیں ملا تھا، اور ان میں سے ایک ابو بکر صدیق تھے. کل کے بارے میں ہم نے سنا کہ ابو بکر صدیق اس ہجرت کے موقع پہ کس طرح سے ذہنی طور پہ پہلے سے تیار تھے، خوشی کے ساتھ اس سفر پہ نکلے، روئے نہیں، دھوئے نہیں، آنسو نہیں بہائے، ہائے کیا ہوگا، گھر یاد آئے گا، بیوی اور بیٹیاں بھی جوان تھیں، یہ بھی یاد رکھیے. اسما کو چھوڑ کر آئے تھے وہ جوان تھی، عائشہ کو چھوڑا وہ جوان ہو رہی تھی، اور بوڑھا باپ جو نابینا بھی تھا. تو پہلی بات تو نوٹ کیجئے کہ ذاتی زندگی میں سب کی مجبوریاں ہوتی ہیں. صحابہ کرام کو روبوٹ نہیں تھے، پتھر کے لوگ نہیں تھے، یا دنیا نے ان کو فارغ کر کے رکھ نہیں دیا تھا کہ جاؤ دین سیکھ لو، دین کر لو، دین کی خدمت کر لو. آپ کی میری طرح رشتوں میں بندھے ہوئے لوگ تھے، مجبوریوں کے پھندے ان کے بھی گلوں میں تھے. لیکن میں نے مکی دور کیا، مدنی دور میں بھی صحابہ کے بارے میں کبھی آج تک ایک جملہ نہیں سنا کہ کوئی صرف یہ آ کر اللہ کے نبی سے اس کام کی رخصت مانگے. اللہ کے نبی کیا کروں، کام بھی تو کرنا ہے نا، بچوں کو نہیں کھلانا، روٹی نہیں کھلانی، اور اللہ کے نبی بچے چھوٹے ہیں ابھی، اور اللہ کے نبی بیٹیوں کی شادیاں کرنی ہیں، پیسے چاہیے. صحابہ اور مجبور ہو جانا، یہ دو مختلف لفظ ہیں. یہ کب ہوتا ہے؟ جب وہ کام نہیں مشن بن جائے، جب خود کو جو سمجھ آ گیا کہ یہ جو چیز ہے یہ بڑی مشکل ہے، جو اصل چیز یہ ہے جس نے انسانیت کو خوشی دینی ہے، تو پھر آپ دوسری چیزوں میں نہیں پڑتے. خیر، مکہ سے ہجرت ہوتی ہے مدینہ کی طرف، اپنے گھر چھوڑ دیے. یہ پہلی مالی قربانی تھی جو صحابہ نے اسلام کے نام پہ دی ہوگی. گھر چھوڑنا کوئی چھوٹی بات ہے، اور پیدائشی مکہ کے رہنے والے، اور آج تو آپ کو جہاز والے 2 سوٹ کیس بھی لے جانے دیتے ہوں گے، 40-50 کلو آپ لے جائیں. صحابہ کہاں لے کر گئے، کیا لے کر گئے ہوں گے؟ کوئی پیدل جا رہا ہے تو کوئی گھوڑوں پہ، کوئی خچروں پہ. لیکن یہ پہلی قربانی تھی جو مال کے نام پر صحابہ سے اسلام کے ناراستے میں قبول کی گئی. اور اس میں بڑی خوبصورت باتیں ہیں جو اس وقت کر نہیں پائیں گے. عبد الرحمن بن عوف جیسا ملینیرین اس دور کا، بلینیرین، اتنی دولت تھی ان کے پاس کہ ان کا ایک قافلہ ملک شام میں ہوتا تھا تو دوسرا مصر میں ہوتا تھا، دوسرا کسی دوسرے ملک میں ہوتا تھا، اور سامان سے لدے ہوتے تھے. اتنے ان کے واقعات اب پڑھ کے دیکھے. جب وہ فوت ہوئے تھے تو سونے کے بڑے بڑے پہاڑیاں تھیں، یعنی ٹکڑے تھے جو کلہاڑوں سے کاٹ کاٹ کر سونا بانٹا گیا تھا. اللہ کے نبی کے ازواج کو انہوں نے اپنی وصیت میں سے حصہ دیا کہ اللہ کے نبی تو نہیں ہیں اب، تو ان کی بیویوں کو میں اپنے مال میں سے دیتا ہوں. اتنا مال اللہ نے ان کو پھر دیا، لیکن مکہ سے جاتے ہوئے سب چھوڑا ہے. تو یاد رکھیے،
اگر کبھی اللہ کے رستے میں سارا بھی دے دینا تو یہ نہیں کہ ختم ہو جاتا بلکہ اور اچھا آتا ہے، پرانا نکل جاتا ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ خیر، پہلی ہجرت ہوئی، مدینہ میں آنے کے بعد مسلمز کو سٹیبل ہونا تھا، اب اسلام اپنی قوت بننے والا تھا۔ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بڑا خاص کرم کیا جو باقی انبیاء کرام پر نہیں ہوا، یہ بھی سمجھ لیں، وقت تو ہے ہی جو ہے۔ ہر نبی نے تبلیغ تو کی لیکن اسلام نافذ نہیں ہو سکا ان کے دور میں، کیونکہ ساتھی قربانیاں دینے والے نہیں تھے، ہجرتیں کرنے والے نہیں تھے۔ موسیٰ کے ساتھیوں کا تو قرآن میں قول بھی موجود ہے کہ فَسْخَ بَنْتَبَ رَبُّكَ فَقَاتِلَا، اے موسیٰ تو اور تیرا رب جا اور لڑ دشمنوں سے، اِنَّا هَا هُنَا قَائِدُن، ہم یہاں بیٹھے ہیں، یعنی ہم یہاں بیٹھ کے خبریں سنیں گے، تبصرے کریں گے اور کھانے کھائیں گے، اور جب تم فتح یاب ہو جاؤ گے تو ہم فتح کے جھنڈے لے کر آ جائیں گے۔ اتنی سست قوم تھی، لہٰذا کسی دور میں دین نافذ نہیں ہوا، لیکن اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صحابہ کرام کی وہ تربیت کروائی کہ ان کو اس دنیا میں رہنے سے زیادہ اس دنیا میں رہنا پسند ہوا، یہاں کا دینا ان کو وہاں کا لینا لگا۔ نتیجہ کیا نکلا کہ انہوں نے اللہ کے نبی کی ایک کال پر گھر چھوڑ دیے۔ پھر اس کے بعد کچھ مراحل گزرتے گئے گزرتے گئے، اتنی غربت تھی مدینہ میں آنے کے بعد کہ صحابہ کرام تو صحابہ کرام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں دو دو مہینے تک چولہا نہیں جلتا تھا، اور آپ کی ازواج کے مطابق کہ دو کالی چیزوں پہ ہمارا بسر تھا، ایک کھجور اور ایک پانی، پانی بھی وہ جو کہ مٹی سے ملا تھا۔ لیکن اللہ کے نبی نے لوگوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے کہ وظیفے لگا دو، ہماری روٹی باندھ دو، وہ خود ہی کرنے والے بہت ہیں، جو نہیں مانگتا اس کو زیادہ ملتا، یہ بھی یاد رکھیے۔ اتنے میں کیا ہوا کہ اسلام پنپنے لگ گیا۔ صرف پانچ سال گزرے، خیبر کی جنگ اس کے بعد 7 ہجری کو، 5 میں غزوہ خندق ہوئی، اسلام ابھرنے لگ گیا۔ کہیں کوئی ایسی بہت بڑی بات نہیں آپ کو ملتی کہ مدینہ میں رہتے ہوئے مسلمانوں کو پھر مالی طور پہ مشکل آئی ہو، الحمدللہ گزارا ہونے لگا۔ اتنے میں تبوک کا موقع آتا ہے جو آپ کی زندگی کا آخری سفر تھا، اچانک حالات ہی کچھ ایسے بن گئے، یہ ایسے جیسے آپ اپنی ڈے ٹو ڈے لائف بہت اچھی گزار رہے تھے، لیکن ایک دم بڑا خرچہ پڑ گیا، اور وہ یہ تھا کہ یہاں سے آپ نے اتنی دور، جہاں ایک مہینے میں پہنچا جائے، اتنی دور جا کر دشمن سے مقابلہ کرنا ہے۔ اس وقت کی سپر پاور کو دکھانا تھا کہ اسلام کمزور نہیں ہوتا۔ یہ وہ پہلا موقع مجھے تو لگتا ہے، عام طور پہ بھی تھے موقع لیکن میں نے نبی کی کال کبھی نہیں سنی، آپ نے بھی نہیں سنی ہوگی، چھوٹی بڑی باتیں ہوں گی، جو اسباب ہوتے تھے آپ اس کے مطابق اللہ کا دین لوگوں تک پہنچاتے رہتے تھے، جنگیں بھی ہوتی تھیں، جو تھوڑے بہت فوجی ہوتے تھے ان کو بھیجتے تھے، آپ نے کبھی مدد لے کر لوگوں سے فوجی ہائر نہیں کیے، کیونکہ ہر شخص اپنے جذبوں سے لڑتا ہے، پیسے لے کر کوئی نہیں لڑتا۔ لیکن تبوک کا موقع جب آیا، پیچھے پڑ چکے ہیں سورۃ توبہ میں اس کا قصہ، اب ایک کال تھی، اب کوئی اپنے گھروں میں کچھ نہیں رکھے گا، یہ کیا بات ہے، یہ تو کال کبھی نہیں آئی نبی کی طرف سے، کیونکہ اب منگتے نہیں تھے، پروفیشنلی بیگنگ نہیں تھی سٹائل، اور اسلام کے ساتھ یہ تصور کہ ہر وقت مانگنا، یہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ ہاں لیکن کبھی کچھ مواقع ایسے آ جاتے ہیں، کچھ حالات ایسے بن جاتے ہیں، جس کی گواہی تبوک تھی۔ آپ نے کہا کوئی کچھ بھی نہیں رکھے گا، سب لے آؤ، بچے بڑے جوان بوڑھے سب، صرف وہ جو معذور اور عورتیں اور جو لوگ جنگ کے قابل نہیں تھے وہ نہیں آئیں گے، باقی گھر کا مال بھی لے آؤ۔ لوگ اپنے گھر کو چھان چھان کے لانے لگے، کیونکہ مقابلہ تھا اس وقت کی سپر پاور سے اور ان کو مزہ چکھانا تھا۔ اس موقع پہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے کیسے دل کھول کے دیا، وہ ساری خوبصورت باتیں اسی موقع کی ہیں، جو عقیل صحابی ہیں، ساری رات کنواں چلاتے رہے چلاتے رہے، اور ایک مٹھی بھر کھجوریں لا کر صبح دے دی، آپ نے اس پورے ہیپ آف دا تھنگس جو ایک ڈھیر لگ گیا اس پہ ڈال دی، اور عمر فاروق آدھے گھر کا سامان، اور ابو بکر ایک پورے گھر کا سامان، اور عثمان بن غنی 9 دفعہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں اللہ کے نبی 100 اونٹ لدے پھدے سامان سے میری طرف سے، اور آپ خوش ہو کے کہتے ہیں عثمان فی الجنہ، 9 دفعہ زبان مبارک سے عثمان نے یہ خبر سن لی کہ عثمان فی الجنہ، اور عثمان خوشخبریاں پاتے رہے۔ ایک ٹائم بونڈ وقت آیا اسلام پہ، صحابہ نے مال دیا۔ ہم نے کل صورت کہہ لیجئے کہ حدیث کا ترجمہ کیا،
میں اس وقت کو آج کے وقت سے ریلیٹ کر کے آپ کو اگلے پارے پہ لے چلتی ہوں. آج کیا ہے؟ کل دشمن اسلام کو ختم کرنے کے لیے آیا تھا, آج کیا ہو رہا ہے؟ صبح ایک تکلیف دہ پکچر میں نے دیکھی, مسلمانوں کے قرآن اور گٹر کے اندر گرائے ہوئے ہیں, کچرا, گندگی, تعفن, اور وہاں مسلمانوں کے مصحف گرے ہوئے ہیں. اب یہ ویسٹ میں عام ہوتا جا رہا ہے, جرت ہوتی جا رہی ہے. وجہ کیا کہ ہم سو رہے ہیں. آج اسلام کا سٹاک بہت چڑھا ہوا ہے. اس وقت جس نے اسلام کو پھیلانے میں مدد کی وہ آج کا ابوبکر ہے, وہ آج کا عثمان ہے, وہ آج کا عبد الرحمن بن عوف ہے. اور یہ وقت ہمیشہ نہیں رہے گا, آپ دیکھیے گا آنے والا وقت کیسا ہوگا. شیئرز ہوتے ہیں نا, ریٹ چڑھ جاتا ہے نا تو مہنگے ہو جاتے ہیں, لوگ نہ لیں تو سستے ہوتے ہیں. اس وقت بہت سارے لوگوں نے دین کو چھوڑا ہوا ہے, دین کی سپورٹ, دین کو پھیلانا, پیچھے ذاتی سپورٹ, اپنے گھر غم. ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ فرماتے عالم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا ابھی بھی ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے خوف سے کانپ جائیں؟ پوری امت مسلمہ کو اس وقت کی ضرورت کو سمجھنا ہوگا. نیڈ آف دی آور کیا ہے؟ آج کی نیڈ آف آور کیا ہے کہ یخرجو حکم من الظلمات الى النور, اندھیروں سے روشنی کی طرف لانا ہے. سورت حدید آیت 9 میں پڑھ کر آئے ہیں کہ لوگوں کو اندھیروں سے روشنیوں میں لاؤ, جہالت لا علمی سے علم کی طرف, غم سے خوشی کی طرف, بے مقصدیت سے مقصد کی طرف. بس دفعہ زندگی میں کوئی ایک ایسا موقع آ جاتا ہے کہ آپ کی زندگی کا رخ بدل دیتا ہے. لیکن ہم مسلمانوں نے کیا کیا؟ عمل کی کتاب تھی, ہم نے دعاؤں کی کتاب بنا دی. سمجھنے کی کتاب تھی, ہم نے پڑھنے پڑھانے کی کتاب بنا دی. زندوں کا دستور تھی, ہم نے مردوں کا منشور بنا دیا. علم کی کتاب تھی, آج لا علموں کے ہاتھ میں دی ہوئی ہے. حقیقت ہے کہ آج بڑے بڑے ہائی آئی کیو رکھنے والے اس کتاب سے ڈسکنیکٹڈ ہیں, کیونکہ ان کے پاس اور بہت کچھ ہے پڑھنے کو. تو آج پھر وہی وقت ہے. اگر اس صدی میں ہم مسلمانوں نے اسلام کی نشر و اشاعت میں اپنا وقت حصہ نہ ڈالا تو آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گی. مسلم تاریخ کا ایک واقعہ ہے, نام لیے بغیر سناتی ہوں. مسلمان دنیا پرست ہو گئے, کمانا کھانا موج مستی عیش. اور ایسے وقت میں پھر یاد رکھے, دشمن گھورتا ہے اور خوش ہوتا ہے. دشمن آ گیا, مسلمانوں کے خلیفہ کو پکڑ کر لے گیا, قید کر دیا. اس وقت قیدیوں کو بھی کھانا پانی تو دیتے ہی تھے نا, کھانے کا ٹرے آتا ہے. جب اس خلیفہ نے کپڑا اٹھایا تو وہ کیا تھا؟ وہ کھانا نہیں تھا, ہیرے موتی چاندیوں سے بھرا ہوا تھال. حیران ہو گیا, کہنے لگا اس کو کیا کروں, یہ کھاؤں؟ اس بات کو سن کر دشمنوں کے بادشاہ نے کہا کہ کاش اے خلیفہ یہ بات تجھے اس وقت پتہ چلتی جب تو حکمران تھا. کھاؤ سونا, کھاؤ چاندی, کھا سکتے ہو. مطلب کیا تھا؟ کسی کے پیچھے پھر بھاگے ہو نا تو ہم تمہارے سر پہ مسلط ہو گئے ہیں. یہ کتاب مردہ قوموں کو زندہ کرنے والی تھی, ہم نے مردوں کی بخشش کے لیے رکھ لی. ہم نے اس کتاب کی بہت ناقدری کی. اور ہم اس کتاب کو کب پڑھتے ہیں؟ جب کوئی مر جاتا ہے یا بیمار ہوتا ہے یا اس کی روح نکلنے والی ہوتی ہے, اور ہم کہتے ہیں لاؤ سورۃ یاسین پڑھو. یہاں بیٹھ کر آپ اور میں خود اپنے لیے سوچیں, آج کے دور میں میری کیا ذمہ داری ہے؟ کیا کر سکتی ہوں میں؟ جو ہے وہ کر سکتی ہوں. جو نعمت ہے نا آپ کے پاس, اسکلس, وقت, صحت, مال, اولاد, سب لا کر اس ڈھیر میں ڈال دیجئے جو اسلام کے دفاع کے لیے جمع ہو رہا تھا. اور اللہ کو یہ بھی پتا تھا کہ دشمن نے سامنے آنا کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں آیا. ایک مہینہ تک بیٹھے رہے اللہ کے نبی جا کر تبوک میں, کوئی آیا ہی نہیں. لیکن وہ لوگوں کے دل دیکھ لیے کہ جنہوں نے ایسے وقت میں اپنی کھڑی فصلوں کو چھوڑ دیا, پورے سال کی فصل تیار تھی, نکل گئے. آج مجھے آپ کو بھی اپنے ذاتی نفع نقصان سے اوپر اٹھ کر دین کو پھیلانا ہے. اس دور میں جنگیں لگتی تھیں, آج بھی لگی ہوئی ہے, لیکن آج کی جنگ جہالت کے خلاف ہے. آپ کو پتا ہے کہ آج یورپ میں بہت سارے چرچ بک رہے ہیں. میں نے پیچھے بھی شاید کہیں ذکر کیا تھا, اب یورپ میں بینڈ ہے. کہتے نہیں, کیونکہ ہر چرچ اب مسجد بن رہی ہے. کیوں؟ ان کے لوگ, انہوں نے اپنے لوگوں کو علم نہیں دیا. اتوار کے اتوار بلاتے تھے, چرچ اتنے اتنے بڑے, خرچے نہیں چلے, بند پڑے, اخیر ایک ایک کر کے بک گئے ہیں. افسوس اور خوف ہے کہ کہیں کل 10-20 سال بعد ہماری مسجدوں کا بھی یہ حال نہ ہو.
کیونکہ وہاں جانے والے اب تھوڑے رہ گئے ہیں. آپ کا میرا کام کیا؟ ہل جل پیدا کریں، جمود کو توڑیں، سوئی ہوئی امت کو جگائیں. آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، جہالت ہے، شرک ہے، بدعت ہے، فحاشی ہے، اوریانی ہے، اور اسی طرح دو چار چیزیں اگر ہے نا تو پھر آپ کو مجھے سونے کا حق نہیں ہے. اٹھ جاؤ اے سونے والو، اس وقت آپ کا میرا کام کرنے کا موقع ہے. آج ہمیں دھوپ میں چند منٹ کھڑا ہونا پڑے مشکل لگتا ہے، ابھی تھوڑی دیر میں اے سی بند ہو جائے تو اتنے خوبصورت ماحول میں لوگ پنکھے چلنے لگتے ہیں، مجھے حیرت ہوتی ہے. میں کہتی ہوں ایک چکر باہر کا لگا کے آئیں، آپ کو ادھر پھر بھی ٹھنڈ لگے گی، وہاں کیا ہوگا جب ہم نے سورج سوا نیزے پہ ہوگا. تو آج میں اور آپ مجرم بنیں گے. اگر اسلام کو تو مال کی ضرورت ہو اور ہمارے بینکوں میں مال پڑا رہے اور ہمارے زیورات جو کبھی پہننے ہی نہیں، یہ دشمن نے لے جانے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ سوئس بینک یہودیوں کا اربوں کھربوں اس میں پڑا رہ گیا، کسی کے کام نہیں آیا، حکمران آئے لوٹ کے لے گئے سب، اور ہمارا بھی لوگ اسی لیے لوٹ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے رستوں میں نہیں لگاتے. ہم ایک بچی جو 20 سال بعد بڑی ہوگی، اس کی شادی کی نیت سے 20 تولے سونا رکھ دیتے ہیں، اور اب اپنے گلی کی ضرورت کو نہیں پورا کرتے، ہم اپنے دین کے لیے نہیں لگاتے. خوف یہ ہے کہ ختم ہو گیا تو بچوں کو کیا دیں گے، اس کو دیں جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، کبھی ختم نہیں ہوتا. تو یہ شعور دلایا تھا مجھے آپ کو سورت حدید نے. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر آج ہم مسلمانوں نے اپنے اس دین کو پھیلانے پہ پیسہ نہ لگایا تو کل ہم نے کوئی نہیں بچنا. جس دن اللہ نہ کرے دشمن آئے گا، پھر وہ آپ کو مجھے یہاں چھوڑ کے نہیں جائے گا. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری آنکھیں کھول دے. اور پھر آپ نے پیچھے سورۃ الرحمن پڑھی تھی، یہی تھا پورے پارے میں، اللہ کی نعمتوں کو دیکھو اور اپنے آپ کو دیکھو. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے لیے آسان کرے. بات کافی لمبی ہوئی، بیچ میں چند منٹ کی تلاوت سن لیتے ہیں سورۃ حدید کی، سورۃ الرحمن کی. اور آواز کم کر دیجئے گا، اصل میں تو نعمتیں دکھانا مطلوب ہے. مجھے یاد نہیں ہے کس قاری کی ہے، کچھ پرابلم نہ ہو، کچھ کاپی رائٹس کا ایشو ہوتا ہے. آپ اسکرین پہ چلا دیجئے بالکل مدھم آواز میں، اور آپ لوگ اس کو دیکھ کر ذرا سوچیں یہ سب کس نے دیا مجھے آپ کو. تو جب اس کے رستے میں کچھ دینا پڑے تو ہم کیا سوچتے ہیں؟ اب دیکھیں ان سبزیوں کی فریشنس، میں تو ایک ایک پھل کو دیکھتی ہوں نا تو میرا دل کھانے سے زیادہ اس سے بات کرنے کو کرتا ہے. یہ دیکھیے پھل، یہ دیکھیے ذرا، کیا کوئی جو رب، یہ ہلکی ہلکی میں، اب یہ دیکھیے جو رب اتنا پھل سبزی اور اتنی خوبصورتی بنا سکتا ہے، کیا وہ اپنا دین نہیں نافذ کروا سکتا؟ کیا وہ سارے دشمنوں کو ختم نہیں کرا سکتا؟ ساری جہالت ختم نہیں کرا سکتا؟ یہ انگور اتنے اس رب کے بنائے ہوئے ہیں، یہ اس کے خزانے دیکھے. اور پھر سوچیں کہ جب ہم اللہ کے نام پہ کچھ کرتے ہیں تو ہم کیا نکالتے ہیں، اس کو اس سوچ کے ساتھ سوچئے کہ اللہ کتنی دل کھول کے نعمتیں دیتا ہے، اور ہم اس کے راستے میں جب پکار لگے تو کیا کرتے ہیں. کبھی آپ نے اتنے تربوز اکٹھے دیکھے؟ یہ دیکھیے ذرا اتنا خوبصورت فروٹ. اور آپ کو پتا کہ ہمارے اس ملک کا فروٹ ساری دنیا میں سب سے زیادہ ٹیسٹی ہے، ٹیسٹ کے اعتبار سے یہاں کی مٹی میں بھی مٹھاس ہے. اللہ کرے ہم لوگوں میں بھی آ جائے، اللہ ہمارا کڑوا پن دور کر دے. یہ دیکھ لیجیے آم، انگور، پیاس لگ رہی ہے ہاں؟ تربوز کو دیکھ لیجیے، یہ مٹی سے نکلا. جس رب نے مٹی سے اتنے میٹھے اور رنگ برنگے پھل نکال دیے، کیا آج وہ اسلام کو نمایاں نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے، پر آپ کو مجھے موقع دے رہا ہے کہ تم اس میں اپنا حصہ ڈالو. سورت یاسین میں ہم نے پڑھا تھا کہ کچھ لوگوں کو جب کہا جاتا ہے کہ کسی کو دو اللہ کے نام پہ، کہتے ہیں اللہ خود ہی چاہتا تو دے لیتا. تو اللہ تعالیٰ بہت امیر ہے، نام نہیں لینا چاہیے لیکن دنیا کی مثال نہیں، دنیا کے سب سے بڑے ملینیرین بلینیرین سے بھی زیادہ اللہ کے خزانے ہیں. تو جب بھی اللہ کے رستے میں کوئی دعوت ملے تو میرا آپ کا دل بھی اسی طرح ہونا چاہیے. مجھے پتہ ہے آپ کو مزہ آ رہا ہے پھلوں کی چیزیں دیکھ کر اس وقت. میں اس لیے زیادہ نہیں دیکھ رہی کہ مجھے پیاس نہ لگ جائے. دیکھیے ذرا کیلے، یہ کوئی انسان کر سکتا ہے ایسے کام؟ تو اللہ چاہے تو آپ کے لیے اس سے بھی خوبصورت جگہ بنا کر ادھر رکھ دے، جاؤ اس میں جا کر دین سیکھو. لیکن وہ کیا چاہتا ہے، آپ نے خود بنانی ہے. یہ دیکھیے، اور مجھے حقیقت میں دیکھنے کا اتفاق ہوا. فارمز ہوتے ہیں جیسے ناروے میں، کچھ 2-3 مہینے آتے ہیں جس میں سبزیاں اور یہ کون چھلیاں یہ توڑنے جاتے ہیں.
اس طریقے سے قریب سے دیکھتا ہے انسان کی یقین نہیں آتا کہ یہ اصلی ہیں کہ نقلی ہیں. تو میں اس وقت یہ سوچتی ہوں کہ اللہ کی ذات جو ہے وہ سب کچھ کرنے والی ہے. تو آئیے پھر شروع کرتے ہیں, ایک بار پھر اس آیت کو سن لیجئے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کہ ایمان والوں کے لیے اس بات کا وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی نصیحت اور جو دین حق نازل ہوا اس کے سامنے جھک جائیں, اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں ان سے پہلے کتاب آسمانی ملی تھی پر ان پر مدت لمبی ہو گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان میں سے بہت سے نافرمان ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کا بھی ایک امتحان آنے والا ہے. تیار ہے؟ اللہ تعالیٰ آسانیوں کے معاملے کریں. اگر آپ سے کوئی کہے کہ آپ اس وقت اپنے اس دین کے لیے کیا کر سکتے ہیں, تو اس وقت دل کیا کہہ رہا ہے وہ لکھ کے رکھ لے اپنے پاس, کیونکہ یہ کیفیات بڑی قیمتی ہوتی ہیں. کئی دن کی موومنٹ ہے. آج آپ کے ساتھ یہ ساتھی کچھ اینڈ پہ شیئر کریں گے, یہ آپ ہی کے مشورے ہیں. ان کو ایک دو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ جو اللہ کا دین سیکھنے سکھانے کے کام آ سکتی ہیں, لیکن فیصلہ کس نے کرنا ہے اللہ کے بعد بتائیے؟ ہم نے کرنا ہے نا, کوئی اور تو نہیں کرے گا نا. گھر ہمارا ہے, ضرورت ہماری ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں ہر امتحان میں کامیاب کرے. اب چلتے ہیں آج کے پارے پہ, 28 پارہ. پورے پارے کا تھیم ہے محبتوں کا امتحان. کہیں مال کی محبت, کہیں اولاد کی محبت, کہیں شوہر بیوی کی, اور کہیں دنیاوی سٹیٹس کی محبت. جب اللہ کی محبت اور دنیا کی کسی چیز کی محبت جمع ہو جائے وہی آزمائش کا وقت ہوتا ہے. پورا پارا گھریلو زندگی سے متعلق ہے. سرگوشیاں شیطانی کام ہے, جو حق سے پھرا وہ ذلیل و خوار ہوا. مال فے کیا ہوتا ہے؟ ظالموں کی سزا. اللہ سے ڈرتے رہو, دو دفعہ ایک آیت میں آئے گا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, واتقوا اللہ. دوبارہ اس میں لفظ آئے گا, سورۃ الحشر کی آخری آیتیں. پھر بلند و عظیم مرتبہ قرآن, جو کسی پہاڑ پہ نازل کیا جائے تو وہ بھی کانپنے لگ جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ کی صفات اور خاطب نبی بلتا کا واقعہ. مومن بندوں کو کفار سے دوستی نہ کرنے کی ہدایت. منافق جو کرتے نہیں وہ کہتے ہیں, یعنی ان کے کال اور فعل میں تضاد ہے. منہ کی پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جا سکے گا انشاءاللہ. سورۃ صف میں ہم پڑھیں گے کہ اسلام کا نور اب کبھی نہیں بجھے گا. اب مسلمان جاگ کے الحمدللہ, اللہ ہمیں اس میں شامل کر لے, اس کے ہی حفاظت کرنے والوں میں. پھر اسی طرح نفع بخش تجارت, حل ادلکم تجارتن تنجیکم, بہت پیاری آیتیں ہیں. پھر کتابوں کا بوجھ لادا گدا اور بے عمل عالم, سورہ جمعہ میں ہم پڑھیں گے. پچھلی قوموں میں ایک قوم پہ جمعہ کا دن کیا ہے, اس کی اہمیت کیوں ہے. تجارت, عبادت اور صلاۃ الجمعہ. اللہ تعالیٰ منافقوں کے نفاق کو ظاہر کرتا ہے. عبداللہ بن ابی کو رئیس المنافقین کیوں کہا جاتا ہے؟ موت کے وقت خواہش عمل, لو لا خرتنی لا جلن قریب, اے موت کے فرشتے مجھے تھوڑی سی مہلت تو دے دے, لیکن قبول نہیں ہوگی یہ دعا. کافروں کو کفر اور ان کی بری سزا. کوئی مصیبت اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں پہنچ سکتی. مال اور اولاد تو سراسر تمہاری آزمائش ہیں. طلاق کے مسائل, نیک عمل کرنے والوں کا بدلہ, اور اسی طرح سے سچی خالص توبہ, اور بہت کچھ. یہ تو چند ٹاپکس ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ پارہ اپنے اندر خزانے لیے ہوئے. پہلی صورت مجادلہ. مجادلہ اور مجادلہ دونوں طرح سے پڑھتے ہیں. اگر میرے پاس وقت ہوتا تو میں آپ کو ایک ایکٹیویٹی دیتی کہ ذرا ڈھونڈیے اس میں خاص بات کیا, تو وقت تو نہیں ہے تو میں بتا دیتی ہوں آپ کو. اس صورت کی ہر آیت میں لفظ اللہ آ رہا ہے. جن کو اللہ سے محبت ہے وہ نوٹ کریں گے, ہائی لائٹ کیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير. اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے, اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو اپنے شوہر کے معاملے میں تم سے تکرار کر رہی ہے اور اللہ سے فریاد کیے جاتی ہے. اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا ہے, وہ سب کچھ سننے اور دیکھنے والا ہے. کس موضوع سے سورت شروع ہوتی ہے؟ غصے قائم امتحان. پیچھے سورت الاحزاب میں آپ لوگ زہار کے بارے میں پڑھ کر آئے ہیں.
عرب لوگ اپنی بیوی کو غصے کی حالت میں کہتے انتی علیہ کا زہری امی، تو میری ماں جیسی ہے، یعنی تیری پشت میری ماں سے ملتی ہے، یہ کہنا طلاق تھی۔ ایک عورت خولہ بوڑھی تھی، شوہر بیمار بھی تھے بوڑھے بھی تھے، چڑچڑا ہو جاتا ہے بندہ، غصے میں بیوی کو کہہ چکے کنتی علیہ کا ظاہری امی۔ اگر کوئی اور عورت ہوتی نا ویسٹرن تو جان کہتی جان چھٹی، تھک گئی اس بڈھے کی خدمتیں کر کے، نہیں اللہ کے نبی کے پاس آئی، اللہ کے نبی میں تو رہ لوں گی، اس بوڑھے کا کیا ہوگا، گھر خراب ہوگا، اس کو کون پوچھے گا، اس عمر میں بیمار ہے، میرے لیے کچھ راستہ نکالیں۔ آپ خاموش، کیونکہ وما ینطق عن الہوى ان ہو الا وحی یوحى، 27 پارے میں پڑھ کے آئے ہیں سورت نجم میں، آپ نہیں بولے۔ اس عورت کی آواز ذرا سی اونچی ہوئی، اللہ کے نبی میرا گھر ٹوٹ جائے گا، اللہ کے نبی میرے بیمار شوہر کا کیا بنے گا۔ آپ خاموش، عورت کو ذرا اچھا نہ لگا، شکوا ہو گیا کہ آپ میری مدد نہیں کر رہے، آج کے کوئی بابا جی ہوتے کہتے جا تیرے لیے میں یہ کچھ کرتا ہوں، نبی نہیں بولتے تھے۔ وہ عورت وہاں سے اٹھی، وضو کیا اور مسجد نبی میں جا کر اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر رونے لگی۔ اس کے اس عمل پہ حضرت عائشہ کیا کہتی ہیں سنیے گا، بخاری کی روایت ہے 7386، فرماتی ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات حمد و ثنا کے لائق ہے جس کے سننے نے تمام آوازوں کو گھیر رکھا ہے، یہ شکایت کرنے والی خاتون آ کر نبی کریم سے اس طرح چپکے چپکے باتیں کر رہی تھی کہ باوجود اسی گھر میں موجود ہونے کے میں مطلقاً نہ سن سکی، یعنی مجھے نہیں پتہ چلا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، اور وہ کیا کہہ رہی ہے کہ اللہ نے اس کی پوشیدہ آواز کو بھی سن لیا، اور یہ آیت اتری قد سمع اللہ، سن لی اللہ نے بات، یہ ہے وہ ہستی، اس کو پکاریں، لوگوں کو نہ سنایا کریں، دکھ سن بھی لیں گے نا لوگ دور نہیں کرتے، دو تین جھوٹی تسلی کے لفظ بولے ہم خوش ہوتے ہیں، کیا کہے گا کوئی، اس کو سنائیے جس کو دن میں کئی بار نمازوں میں کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ، تو اللہ سنتا ہے۔ اور اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ عرش پہ بات سن رہا ہے، بندہ نیچے بیٹھ کے نہیں سن پاتا۔ عائشہ زندہ سلامت پاس بیٹھی ہیں، مجھے پتہ ہے کہ عائشہ زیادہ بڑی ولیہ تھی یا آج کے دور کی کوئی عورت یا مرد ولی ہوگا، ان کو نہیں پتا چلا، قرآن میں آیتیں اتری تو پتا چلا کہ اچھا اس نے یہ اللہ سے بیٹھ کر گفتگو کیا ہے۔ 3 سیکنڈ دیتی ہوں اس علم کی محفل میں، آپ بھی اللہ سے باتیں کریں، میں بھی کرتی ہوں۔ افوض امری اللہ، میں نے طلاق کے اوپر سارے معاملے ڈال دیے، ہر کام اس پہ۔ یہ لوگ ایک سخت ناپسندیدہ اور جھوٹی بات کہتے ہیں، اور حقیقت یہ کہ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر کرنے والا ہے۔ جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کریں پھر اپنی اس بات سے رجوع کریں جو انہوں نے کہی تھی، تو قبل اس کے کہ دونوں ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں ایک غلام آزاد کرنا ہوگا، اس سے تم کو نصیحت کی جاتی ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ سے باخبر ہے۔ نوٹ کیجئے گا، ایک منہ کا بول بولا نا، اور اس کے بعد کیا کرنا ہوگا، اس کی سزا کیا ہے، 60 روزے کنٹینیوس۔ ایک چھٹ گیا نا تو پھر شروع سے شروع، یہ ہوتا ہے لگاتار۔ تو سوچیے قیامت کے بعد اللہ ہمارے بولوں کی سزا دینے پہ آ گیا تو کیا کیا حالات ہوں گے، سوچ کے بولیے، اور اللہ تعالی ہم پہ اپنا رحم کر دے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور خلافت تھا، ایک بوڑھی عورت نے راہ جاتے بیچ میں کہیں روک لیا عمر کو، عمر کھڑے ہو گئے، اب وہ شروع ہو گئی، جیسے اکثر ہی بوڑھے اپنے دکھ سنانے لگے ان کو وقت کا احساس ہی نہیں ہوتا، وہ بولتی جا رہی ہے بولتی جا رہی ہے اور عمر سنتے جا رہے ہیں جی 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 جی۔ آپ کے ارد گرد جو لوگ تھے وہ تھوڑے زچ بچ ہو رہے تھے، ان کی نظر اگلے اسکیجول پہ ہوتی ہے کہ کچھ اور کرنے آگے کمٹمنٹ ہے، تو عمر کھڑے رہے کھڑے رہے، یہاں تک کہ خود وہ عورت خاموش ہوئی چلی گئی، پھر ہٹے۔ لوگوں نے کہا ہے عمر ایک عام عورت ہے بیچاری، آپ نے اس کو اتنا وقت دے دیا، تو آپ نے کہا کہ اگر وہ عورت مجھے ساری رات بھی ادھر کھڑا کرتی تو میں کھڑا رہتا، تمہیں نہیں پتا یہ کون تھی، یہ وہ خالہ تھی کہ جس کی بات اللہ نے آسمان پہ سن لی، میں یہاں کھڑا ہو کے کیوں نہ سنوں۔ قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا، یہ مقام بنائیے اپنا کہ اللہ بھی کان لگا کر سنے آپ کی باتوں کو، کہ میرا بندہ مجھ سے ہی پکار رہا ہے، مجھے ہی اپنا دکھ سکھ سنا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی پھر آپ کی سنے گا انشاءاللہ۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں اور وہ اسی طرح ذلیل و خوار کر دیے جائیں گے جس طرح ان سے پہلے کے لوگ ذلیل و خوار کیے جا چکے۔ ہم نے صاف صاف آیات نازل کر دی ہیں اور کافروں کے لیے ذلت کا عذاب ہے، اس دن یہ ذلت کا عذاب ہونا ہے
جب اللہ ان سب کو پھر سے زندہ کر کے اٹھائے گا اور انہیں بتا دے گا کہ وہ کیا کچھ کر کے آئے ہیں. وہ بھول گئے ہیں مگر اللہ نے ان سب کا کیا درا گن گن کر محفوظ کر رکھا ہے, اور اللہ ایک ایک چیز پر شاہد ہے. کیا تم کو خبر نہیں کہ زمین و آسمان کی ہر چیز کا اللہ کو علم ہے؟ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ تین آدمیوں میں کوئی سرگوشی ہو اور ان کے درمیان چوتھا اللہ نہ ہو, یا پانچ آدمیوں میں سرگوشی ہو اور چھٹا ان میں اللہ نہ ہو. خفیہ بات کرنے والا خواہش سے کم ہو یا زیادہ, خفیہ بات کرنے والے خواہش سے کم ہو یا زیادہ, جہاں کہیں بھی ہوں اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. پھر قیامت کے روز وہ ان کو بتا دے گا. کیا بتا دے گا؟ انہوں نے کیا کچھ کیا, اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں سرگوشیاں کرنے سے منع کر دیا گیا تھا, پھر بھی وہ وہی حرکت کیے جاتے ہیں جس سے انہیں منع کیا گیا تھا؟ یہ لوگ چھپ چھپ کر آپس میں گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی باتیں کرتے ہیں. کانوں میں باتیں کرنا. اور جب تمہارے پاس آتے ہیں تو تمہیں اس طریقے سے سلام کرتے ہیں جس طرح اللہ نے تم پر سلام نہیں کیا. کچھ دشمن تھے, دل سے بغض رکھتے تھے نبی سے, دکھاوے کے لیے بیٹھتے تھے ذرا سن گن لے. اللہ کے نبی کو دیکھ کر یہ کہنے کے بجائے کہ السلام علیکم کہتے السلام علیکم, السلام علیکم. اور عبرانی یعنی ہیبرو لینگویج میں سام کہتے ہیں موت کو, زہر کو بھی کہتے ہیں. تو اصل میں اللہ کے نبی کو بد دعا دیتے تھے. نبی کو نہیں پتہ لگا, اللہ کو پتہ لگ گیا. اللہ نے نبی کو کہا ذرا ان سے محتاط ہو کے رہنا. اپنے دلوں میں کہتے ہیں ہماری ان باتوں پر اللہ ہمیں پکڑتا کیوں نہیں. یعنی پہلے ایسی باتیں کرتے پھر کچھ پکڑنا آتی تو کہتے دیکھو ہم نے نبی کو بد دعا بھی دے دی, کچھ بھی نہیں ہوا ہم پہ, ایسے ہی ڈراتے رہتے ہیں ہر وقت. یہی مطلب ہے. ان باتوں پر اللہ ہمیں عذاب کیوں نہیں دیتا؟ ان کے لیے جہنم ہی کافی ہے اور اسی کا وہ ایندھن بنیں گے اور بڑا ہی برا انجام ہے ان کا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب تم آپس میں پوشیدہ بات کرو تو گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی نہیں, بلکہ نیکی اور تقویٰ کی باتیں کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو جس کے حضور تمہیں حشر میں پیش ہونا ہے. کانا پھوسی یعنی کانوں میں باتیں کرنا تو ایک شیطانی عمل ہے. وہ اس لیے کی جاتی ہیں کہ ایمان لانے والے لوگ اس سے رنجیدہ ہوں, حالانکہ اللہ کی اجازت کے بغیر وہ انہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور مومنوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. یہ ہے مینر جو آج بہت زیادہ ضروری ہے بات کرنے کا, اور وہ کیا ہے؟ کانوں میں باتیں کرنا. چھپ چھپ کے دو لوگ کھڑے ہیں گزر بزر کر رہے ہیں, تیسرے کو کیا پتا آپ نے کیا کیا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تم تین آدمی ہو تو دو مل کر کان میں منہ ڈال کر باتیں کرنے نہ بیٹھ جاؤ, اس سے تیسرے کا دل میلا ہوگا. بخاری کی روایت ہے 62-90. جب میں نے پہلی دفعہ شعور سے اس حدیث کو سمجھا نا تو مجھے لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سائیکاٹرسٹ بھی تھے. آپ خود بھی مانتی ہیں کہیں سب بیٹھے ہوں یا دو بیٹھ کر آپ کو دیکھی جائیں اور باتیں کری جائیں, آپ کیا سوچیں گی میری باتیں ہو رہی ہیں؟ اور کچھ لوگوں کو تو بڑی خوش فہمی ہوتی ہے کہ سارے میری باتیں کرتے ہیں, ہر بات سنائی مجھے جا رہی ہے, ہر بات کہی مجھے جا رہی ہے, لیکن کانوں میں بات نہیں کرنی چاہیے. روایت میں آتا ہے کہ ہاں اگر اس کی اجازت ہو تو کوئی حرج نہیں, مسلم کی روایت 2183. کیونکہ آپ دیکھیے کہ اسلام کیسا مذہب ہے, لا ضرر ولا ضرار, دوسرے کو دکھ نہیں دینا چاہیے. تو اس طرح کی باتوں سے غلط فہمیاں بھی ہوتی ہیں, بدگمانیاں بھی ہوتی ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے ہم تو کام کی بات کہنے آئے تو اللہ نے قلم کیوں بنایا؟ آپس میں ایک دوسرے کو لکھ کے دیں, میسج لکھ کے دیں. بول کے دینے سے بعض دفعہ بات پوری سمجھ بھی نہیں آتی. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں ہمیں مینر سکھائے. ابھی صورت میں آپ کو اور بھی مینرز ملیں گے جو مجلسی زندگی سے متعلق ہیں, انہی میں سے ایک. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب تم سے کہا جائے کہ اپنی مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو تو جگہ کشادہ کر دیا کرو, اللہ تمہیں کشادگی بخشے گا. اور جب تم سے کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. کہاں سے؟ کرسی سے. کیوں اٹھایا جاتا ہے آپ کو کرسی سے؟ تاکہ آپ کو اجر دیا جائے کہ اس کرسی پہ کوئی اور بیٹھ جائے. مجھے بتائیے یہ صدارت کی کرسی ہے کہ وزارت کی, جہاں سے اٹھانے کے لیے الیکشن کرانے کی ضرورت ہے؟ کرسی بہت بڑا ایشو ہے ہمارے ملک میں, ہر جگہ کی کرسی. اور بعض اللہ معاف کرے دینی جگہوں پہ بھی کرسی کا ہی رول ہے. اٹھ جایا کرے, پیار سے اٹھا کرے, یہ مینر ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی کسی محفل میں ہے تو اس کو دیکھ کر تھوڑا سا سرک جاؤ, چاہے جگہ ہو. بس اگر آپ کے سوال میں اگر جگہ ہے پھر بھی کسی کو دیکھ کر اگر آپ ہلکا سے ایسے کندھے سے ہل کے ہٹتے ہیں نا, اگلے کو اچھا لگے گا. کیونکہ جگہ دلوں میں ہوتی ہیں نا تو پھر کمروں میں بھی بن جاتی ہیں. فرمایا جب اٹھایا جائے, کبھی مینجمنٹ والے اٹھا سکتے ہیں آپ کو, مجھے بھی اٹھا دیا کریں یہاں سے, کوئی
کوئی اور بیٹھ جائے، کوئی بری بات نہیں ہے، تو گلہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جس دین کو ہم سیکھنے بیٹھے ہیں نا اس کا عملی اظہار بھی تو کرنا ہے نا. فرمایا تم میں سے جو لوگ علم ایمان رکھنے والے ہیں، تم میں سے جو لوگ ایمان رکھنے والے ہیں اور جن کو علم بخشا گیا، اللہ ان کو بلند درجے عطا فرمائے گا. یعنی ڈونٹ میک اٹ ایگو ایشو، مجھے کیوں اٹھایا، ٹوپ ٹوپ کرتے بیگ اٹھایا نکل گئے باہر. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ ہم لے کے آ رہے ہیں اور کتنا لے رہے ہیں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خوب خبر ہے. تو کیا پتہ چلا، دلوں میں وسعت ہونی چاہیے، کشادگی ہونی چاہیے. ہو سکتا ہے کہ آج نہیں لیکن آخری دن آپ کو بھی ایسے ہی کرنا پڑے. ابھی سے کہہ دوں، آپ دیکھیے کہ سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ لاسٹ ڈے یہاں بہت کیوس ہوگا، جو ان کے ماضی کے ایکسپیرینس ہیں، کیونکہ ہمارے کلچر میں سیل پہلے دن اور قرآن آخرے دن سنا جاتا ہے، تکمیل دعا. مجھ سے بھی کئی لوگ پوچھتے ہیں دعا کب ہے، تو دعائیں تو روز ہوتی ہیں ماشاءاللہ، لیکن بہرحال موسٹ ویلکم. آپ سب اپنے ساتھیوں کو بلائیں، کیا پتہ آخری دن کی دعا ان کے لیے اگلے چھ دن کے لیے آنا، سات دن، دس دن کے لیے آنا آسان کر دے. تو ابھی سے اپنے ساتھیوں کو دعوت دیں، کریں صرف ایک کام کہ یہاں انتظامیہ کو بتائیں کتنے لوگ آپ کے ساتھ آئیں گے. یہ جو دو دن ہے، کل ہی کا دن ہے بیچ میں، آپ اس میں اپنی طرف سے جتنے لوگوں کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ان کا صرف ہیڈ کاؤنٹ بتا دیں، تاکہ اگر اور چیئرز منگوانی ہے کچھ نہیں ہے، ٹیبلز نکلوا کے کچھ نہ کچھ کر دیں تاکہ لوگ سارے اندر ہی اکوموڈیٹ ہو جائیں. ٹھیک ہے، کریں گے یہ کام انشاءاللہ تعالی، کیونکہ پھر مہمان آئیں اور ان کی حسب موافق جگہ نہ ہو تو. اور جو دوسرا آپ سب کا امتحان ہے وہ کیا، کہ اس دن نئے لوگوں کو آگے بیٹھنے دیں، آپ سب پیچھے چلے جانا، اللہ آپ کو آگے لے آئے گا. یرفع اللہ، اللہ آپ کے درجے بلند کرے گا، کیونکہ آپ تو پورے مہینے سے سن رہے ہیں نا، اور کچھ تو مسلسل آگے بیٹھ رہے ہیں، ٹھیک ہے ان کی خوشی ہے، لیکن ہمیشہ مومن کون ہوتا ہے، مومن کون ہوتا ہے جو اپنے دوست کے لیے، اپنے مسلمان بھائی کے لیے کیا پسند کرتا ہے، جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. تو انشاءاللہ آپ تھوڑی سی قربانی دیں گے، اللہ آپ کو اس کا بدلہ دے گا. اور رہ گئی بات کہ یہاں جو بات ہو رہی ہے کہ اللہ کے لیے جگہ بناؤ اور اس کو، تو اس پہ ایک حدیث سن لیجئے. اللہ کے نبی نے فرمایا جو شخص اللہ کے لیے مسجد بنا دے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دے گا. بخاری کی روایت 450. جو کسی سختی والے پر آسانی کرے، اللہ تعالیٰ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا. جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، رہے، اللہ تعالیٰ خود اپنے اس بندے کی مدد پر رہتا ہے. یہ مسلم کی روایت 2699. کیا پتہ چلا کہ دلوں میں وسعت رکھے، مسجد بنا لی، مسجد بنانی، مسجد ہے یا مدرسہ، فرق ہوتا ہے کوئی؟ ہر مسجد مدرسہ اور ہر مدرسہ انشاءاللہ مسجد ہوتا ہے. یہاں اصل بات آپس کے تعلقات کی ہے، دلوں میں وسعت پیدا کریں. پھر بخاری کی روایت 911. آپ کو تو یہ نمبر کیا ہے، امریکہ میں یہ ایمرجنسی نمبر ہوتا ہے، اسی لیے ہنسی آ گئی، سب نے یاد کر کے لکھا ہوتا ہے، اللہ نہ کرے آگ لگے کچھ بھی ہو تو 911 پہ کال کرتے ہیں، وہی بات مجھے یاد آ گئی. لیکن بہرحال حدیث سن لیجئے، کوئی شخص کسی دوسرے شخص کو اس کی جگہ سے ہٹا کر وہاں نہ بیٹھے، بلکہ تمہیں چاہیے کہ ادھر ادھر سرک کر اس کے لیے جگہ بنا دو. تو ابھی تو یہ کہا تھا کہ کہا دے اٹھ جاؤ تو اٹھو، تو کیا مطلب، کسی کو کہنے ہی نہ پڑے، تم خود ہی کسی کو دیکھو تو جگہ بنا دو. پھر فرمایا جو شخص یہ چاہے کہ لوگ اس کے لیے سیدھے کھڑے ہوں، وہ جہنم میں اپنی جگہ بنا لے. ترمذی 2755. یہاں سب اسکول والوں سے معذرت کے ساتھ، میں نے اپنے پاکستان میں بھی یہ چیز پھر دیکھی، آپ کسی جگہ لیکچر دینے گئے، ملنے گئے، بات کرنے گئے، ساری اسٹوڈنٹس کھڑی ہو جاتی ہیں، ٹیچر آتی ہیں تو بچے کھڑے ہوتے ہیں. اگر آپ کی رینج میں کوئی اسکول ہے وہاں تک یہ پیغام پہنچائیں، یہ کھڑا ہونا جائز نہیں ہے، یہ تعظیم ہوتی ہے. ویسے میں ادھر بیٹھی ہوں، میں کسی کو آتا دیکھوں، میں ان کے استقبال کے لیے اٹھ کے جاؤں، وہاں کھڑی ہو جاؤں، اسمائل دوں، یہ تو اچھا اخلاق ہے، لیکن یہ جو تعظیمن کھڑا ہونا ہوتا ہے، ادبن کھڑا ہونا، یہ عبادت ہے. قرآن میں کیا آتا ہے، قوم للہ قانتین، اللہ کے لیے قانت بن کر کھڑے ہو جاؤ. صحابہ اکرام حبشہ سے واپس آئے، وہاں شاہی آداب تھے، بادشاہ آتا تو سارے کھڑے ہو جاتے، درباری کھڑے ہو جاتے. صحابہ کو لگا کہ بادشاہ سے جتنا پیار ہے لوگوں کو، ہمیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سے بھی زیادہ، تو کیا کریں گے. آپ نے اللہ کے نبی کے آنے پہ کھڑا ہونا چاہا، آپ کو غصہ آ گیا، آپ نے کہا نہیں کھڑے ہو سکتے. آپ نے دیکھا کہ لوگ تو بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں، کہا نہیں، مخلوق کو سجدہ جائز نہیں ہے، تو یہ نہیں کرنا چاہیے. یا پھر ایک بات، صرف اصلاح کی خاطر اور آپ سب سے خصوصی محبت کی خاطر، بعض دفعہ لوگ ساری محفل بیٹھے رہتے ہیں، کچھ پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، اینڈ پہ کیا کہتے ہیں، کھڑے ہو جاؤ. کیا کرنا ہے، سلام پڑھنا. کھڑے کیوں ہوئے؟ ان کے بقول، اللہ نوز دی بیسٹ، یہ کہاں سے چیز آئی کہ اللہ کے نبی آنے لگے،
اور ہم کھڑے ہو کے ان کے لیے قیام کر رہے ہیں اور درود پڑھتے ہیں، سلام بھی پڑھتے ہیں. نماز میں درود و سلام کیسے پڑھتے ہیں؟ تشہد میں. اور وہاں اگر آپ عبادت کی تعظیم کی نیت سے کھڑے ہوئے تو یہ تو اللہ کا حق ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. کرتے محبت میں پیار میں لیکن ٹھیک نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کا حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اب ایک اور بہت ہی پیاری چیز سنیے گا پھر بتاتی ہوں. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم رسول سے تخلیے میں بات کرو، تخلیہ کیا ہوتا ہے؟ تنہائی میں، اکیلے میں، تو بات کرنے سے پہلے کچھ صدقہ دو، یہ تمہارے لیے بہتر اور پاکیزہ تر ہے. البتہ اگر تم صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ پاؤ تو اللہ غفور و رحیم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مصروف انسان تھے. با مقصد انسان ہمیشہ ہی مصروف ہوتا ہے، گھریلو زندگی بھی تھی، بیویوں کا ہاتھ بھی بٹاتے تھے، اور اسی طرح سے دین کے کام تھے، پانچ وقت کی نماز بھی مسجد میں پڑھانی، جرنیل بھی تھے، لیڈر بھی تھے. کچھ لوگ آپ سے محبت میں، محبت کی خاطر آپ کے پاس آتے بیٹھتے، لمبی باتیں کرتے، آپ کا وقت لے لیتے. آپ کی طبیعت میں بہت مروت تھی، کبھی منہ بھر کے نہیں کسی کو کہتے تھے کہ میرے پاس تمہارے لیے وقت نہیں ہے. ہوا کیا؟ سسٹم خراب ہو گیا، آپ کو آرام کا وقت نہیں ہوتا. کئی لوگ آرام کے بیچ میں آپ کے ساتھ بول پڑتے. اب آپ امیجن کیجئے نا کہ آپ کی محبت اپنی جگہ، لیکن اگلے کی بھی تو زندگی ہے، اور اس کے ساتھ بھی آپ کی نبی کی بیویاں بھی تو تھیں نا، وہ بھی تو ڈسٹرب ہوتی ہوں گی. اور اس کے بعد کیا ہوتا کہ وہ پھر جب پانچ منٹ بات کرنی ہے، آدھا گھنٹہ بات ہوتی. یہ میں آپ کو سمپل بات بتا رہی ہوں. رات 2:30 بجے فون کی بیل بجے اور ایک نہیں 10-12 گھنٹیاں ہوتی رہیں، آپ اس کو کیا کہیں گے؟ اور بعد میں پتا چلے نہیں، میرا خیال تھا آپ تہجد پڑھ رہی ہوں گی تو فون اٹھا لیں گی. آپ ذرا سوچیں یہ جملہ. میں نے ایک جملہ لکھا، میں نے کہا کہ یہ وقت اللہ سے باتیں کرنے کا بندوں سے نہیں. اچھا اچھا سوری، مجھے لگا آپ سو گئی، سوئی ہوئی تھی اس لیے آپ ڈسٹرب ہوئی ہیں. یعنی میں صرف آپ کو مینرزم بتا رہی ہوں جو ہمارے کلچر میں بہت ہی معدوم ہے. پہلے تو لوگ جاتے تھے، اب فون ٹھیک ہے کسی نے اپنی مجبوری سے کہ میں مائنڈ نہیں کرتی، لیکن ظاہر ہے گھر والے بھی تو ساتھ ہوتے ہیں نا. اور ایسے وقت میں آپ نماز میں اور بیلوں پہ بیلے ہوتی رہے، آپ کیا کریں گے؟ ہمیشہ یاد رکھیے، محبت، عقیدت اور کسی سے فائدہ لینا دینا بعد میں، اسلامک مینرزم سب سے پہلے. اب کیا ہوا؟ اللہ نے ایک فیس رکھ دی. اللہ کے نبی سے ہر ایک بات کرنا چاہتا تھا نا، تو یہ جو آیت پڑھی ہے نا، اللہ نے یہ اتار کے کہا اب نبی سے بات کرنے سے پہلے صدقہ باکس میں کچھ ڈالو. آج کی زبان میں کہہ لیں کہ آپ سے وہ کیا کہتے ہیں، وکیلوں کو کیا دیتے ہیں ہم؟ مشورہ فیس. مشورہ فیس، ٹائم لو، مشورہ فیس دو، پیسے دو پھر دینا. یہ حکم آ گیا، کسی نے اللہ کے نبی سے بات ہی نہیں کی. جو ہی یہ حکم آیا سب خاموش، سارے چپ ہو گئے. 2-3 دن میں سب کی تربیت ہوگی. مقصد کوئی چندہ جمع کرنا نہیں تھا، صرف حضرت علی کہتے ہیں کہ مجھے موقع ملا، مجھے اللہ کے نبی سے بہت ضروری بات کرنی تھی، میں آیا. پہلے میں نے چندے میں، چندہ باکس میں، صدقے میں کچھ پیسے ڈالے، پھر اللہ کے نبی سے بات کی، اور اس کے بعد جب میں نے بات کی تو حکم اس کے بعد بدل گیا. کیا آیا سنیے گا. کیا تم ڈر گئے اس بات سے کہ تخلیے میں گفتگو کرنے سے پہلے تمہیں صدقات دینے ہوں گے؟ بوجھ لگتا ہے نا ایسا دینا پیسہ. اچھا اگر ایسا نہ کرو، اگر تم ایسا نہ کرو اور اللہ نے تم کو اس سے معاف کر دیا، تو نماز قائم کرتے رہو، زکوٰۃ دیتے رہو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو. تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ تربیت کی خاطر رولز بنائے جا سکتے ہیں. کسی بھی جگہ دیکھیے تعلیم بہت عام ہے، تربیت نہیں ہے. مجھے تو پوری امت میں ڈھونڈے سے نہیں ملتی. کیسے ہم لوگ ہیں، کس طریقے سے آج ہماری امت کا حال ہے. ہم ہر وقت روتے دھوتے ہیں. آپ کو جی انشاءاللہ ایک ویڈیو دکھائیں گے تھوڑی دیر میں کہ جو ترقی یافتہ قومیں ہوتی ہیں نا، وہ کس طریقے سے اپنے بچوں کو شروع سے تربیت کرواتی ہیں، اور ہم اپنی زندگیوں کو کیسے لے کر چلتے ہیں. بہت ضرورت ہے اس وقت ہمیں دین اور دنیا کی اعلیٰ مثال بننے کا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. پھر فرمایا، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہوں نے دوست بنائے کیسے گروہ کو جو اللہ کا مغصوب ہے؟ وہ نہ تمہارے ہیں نہ ان کے، وہ جان بوجھ کر جھوٹی بات پر قسمیں کھاتے ہیں، اور اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے. بڑے ہی برے کرتوت ہیں جو وہ کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے، جس کی آڑ میں وہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں. اس پر ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اللہ سے بچانے کے لیے نہ ان کے مال کچھ کام آئیں گے، نہ ان کی اولاد.
یعنی جب اللہ پکڑے گا تو کام نہیں آئیں گی یہ چیزیں، وہ دوزخ کے ساتھی ہیں اور اسی میں ہمیشہ رہیں گے. جس روز اللہ ان سب کو اٹھائے گا، جس روز اللہ ان سب کو اٹھائے گا وہ اس کے سامنے بھی اسی طرح قسمیں کھائیں گے جس طرح تمہارے سامنے کھاتے ہیں، اور اپنے نزدیک یہ سمجھیں گے کہ اس سے ان کا کچھ کام بن جائے گا. خوب جان لو وہ پرلے درجے کے جھوٹے ہیں. شیطان ان پر مسلط ہو چکا ہے اور اس نے اللہ کی یاد ان کے دل سے بھلا دی ہے. وہ شیطان کی پارٹی کے لوگ ہیں، خبردار رہو، شیطان کے گروہ والے ہی خسارے میں رہنے والے ہیں. یقیناً ذلیل ترین مخلوقات میں سے ہیں وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کرتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ ہمیں نہ مقابلے پہ لائے. حالانکہ اللہ نے لکھ دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب ہو کر رہیں گے. فی الواقع اللہ زبردست اور زور آور ہے. تم کبھی یہ نہ پاؤ گے کہ جو لوگ اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والے ہیں وہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہوں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی ہے، خواہ وہ ان کے باپ ہوں یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے اہل خاندان. رشتوں کا جہاد اب سنیے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان ثبت کر دیا ہے اور اپنی طرف سے ایک روح عطا کر کے ان کو قوت بخشی ہے. وہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. رضی اللہ عنہم ورضوان. اور یہ اللہ کی گروہ کے لوگ ہیں، خبردار رہو اللہ کے گروہ والے ہی فلاح پانے والے ہیں. یہ کن کی خوبیاں؟ صحابہ کرام. میں اکثر سوچتی ہوں، بلکہ چند دن پہلے ایک آرٹیکل بھی پڑھ رہی تھی، کہ صحابہ اور ہمارے فرق بیچ میں فرق کیا ہے. ایک بہت بڑا فرق جو مجھے سمجھ آیا کہ صحابہ 24/7 کے مسلمز تھے. وہ ہر حالات میں، ہر موسم میں اللہ کی دین کی خدمت کرتے، اللہ کو مانتے تھے. ہم سیزنل ہیں، فنکشنل ہو گئے. کوئی سیزن آتا ہے نیکیوں کا، جیسے رمضان، پھر اسی طرح سے کچھ اور. میں اکثر سوچتی ہوں کہ ان کو درد نہیں ہوتا تھا، ان کو تکلیف نہیں ہوتی تھی، ان کو مشکل نہیں لگتی تھی کچھ باتیں، لگتی تھیں، لیکن ان کی ترجیحات فرق تھیں. ایک دفعہ شعور سے آپ بھی صحابہ کے لیے کہیں رضی اللہ عنہم ورضوان، اور اپنے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ ہم سے بھی راضی ہو جا، ہمیں بھی کوئی ایسی نیکی کرنے کا موقع دے کہ تو اس کی وجہ سے ہم سے راضی ہو جا. صحابہ کے اور اللہ کے بیچ میں جو رشتہ آیا انہوں نے اللہ کو چنا، جو مشکل آئی، جو مجبوری آئی، اس کے پیچھے سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے کو چنا. آپ کے میرے لیے یہی اصل میں اللہ کی رضا کو پانے کا موقع ہے. نمازیں تو ہم بہت پڑھتے ہیں الحمدللہ، اللہ قبول کرے اور اللہ تعالی ہمیں اور بھی پڑھنے کی توفیق دے، لیکن یاد رکھیے گا کہ جتنا ہم اللہ کے حکموں پہ چلیں اور اللہ کے دین کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے اتنا زیادہ اللہ ہم سے راضی ہوگا. اللہ تعالی آپ کی میری مدد فرمائے. تلاوت سنتے ہیں اگلی سورت کی، سورت حشر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم وظنوا
أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. جزاك الله خير. صحابہ کے موضوع پر ہمیشہ ہی دل بوجھل ہو جاتا ہے، اور میں یہ سوچتی ہوں کہ زندگی ان کو بھی اتنی ہی ملی تھی جتنی ہمیں ملی ہے، ہمیں تو شاید اس سے بہت زیادہ ریسورسز ملے. تو صحابہ کے بارے میں چند جملے سنیے گا، بہت ہی خوبصورت ان کی تعریف. وہ ابتدا میں چار تھے، دار ارقم میں 45 ہو گئے، شاب ابی طالب میں 82 ہو گئے، ہجرت کے وقت 115 ہو گئے، غزوہ بدر میں 313 تھے، پھر رفتہ رفتہ بڑھتے چلے گئے. صلح حدیبیہ میں ان کی تعداد 1400 ہوئی، فتح مکہ پر 10,000، پھر حنین کے موقع پہ 12,000 ہو گئے، غزوہ تبوک میں 40,000 تھے، خطبہ حجۃ الوداع میں ان کی تعداد 70,000 سے زائد تھی. اللہ کے نبی کی وفات کے وقت جس 1,25,000 تھے. 23 سال کے عرصے میں اس قدر افرادی قوت کسی اور مذہب کا اعجاز نہیں، یہ امتیاز صرف اسلام کو حاصل ہے. وہ لوگ اسلام میں اس قدر گھل مل گئے تھے کہ وہ خود اسلام نظر آتے تھے. یہ جملہ لکھ لیں، کیوں؟ رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، کیونکہ وہ اسلام میں اس قدر گھل مل گئے تھے کہ وہ خود اسلام نظر آتے تھے. مٹی کے بنے ہوئے مگر پرواز آسمان سے اوپر تھی. وہ موت سے نہیں ڈرتے تھے بلکہ موت ان سے ڈرتی تھی. زمانہ انہیں نہیں بلکہ وہ زمانے کو مسخر کرتے تھے. بس صحابہ وہ جن کا رب اللہ، صحابہ وہ جن کا مدرسہ بیت اللہ، صحابہ وہ جن کے استاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا نصاب کتاب اللہ، اور جن کا امتحان لینے والا خود اللہ. نتیجہ کیا ہے؟ رضی اللہ عنہم و رضوا. اور کون ہے؟ حزب اللہ. کتنی خوشی ہے ان کے نام کے ساتھ لفظ حزب اللہ. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میں صحابہ والا ایمان اور جذبہ عطا فرمائے. ہمارے آپ کے لیے بہترین رول ماڈلز صحابہ کرام ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ویسا ہی بنا دے. اور بن سکتا ہے انسان، ایسی بڑی بات نہیں ہے. صرف ایک دفعہ اللہ اور اس کے رسول کے مقام کو پہچان لے تو پھر باقی باتیں تو انسان کے لیے بالکل ہی مشکل نہیں رہتی. اگلی سورت پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورت حشر. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم. اللہ ہی کی تسبیح کی ہے ہر اس چیز نے جو زمینوں اور آسمان میں ہے. جو آسمانوں اور زمین میں ہے وہی غالب اور حکیم ہے. سوچیے اگر آپ اور میں اللہ کی تسبیح نہ بھی کریں، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں فرق پڑے گا. وہی ہے جس نے اہل کتاب کو پہلے ہی حملے میں ان کے گھروں سے باہر نکال کیا. تمہیں ہرگز یہ گمان نہ تھا کہ وہ نکل جائیں گے، اور وہ بھی یہ سمجھے بیٹھے تھے کہ ان کی گھڑیاں یعنی ان کے قلعے انہیں اللہ سے بچا لیں گے، مگر اللہ ایسے رخ سے ان پر آیا جدھر سے ان کا خیال بھی نہ گیا تھا. اس نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے بھی اپنے گھروں کو برباد کر رہے تھے اور مومنوں کے ہاتھوں سے بھی برباد کروا رہے تھے. بس عبرت حاصل کرو اے دیدہ بینا رکھنے والو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک جنگ ہوئی تھی، غزوہ خشن، یعنی یہود کے گروہ نے مسلمان عورت کی عزت پہ حرف ڈالا تھا، اس کی بری محفل میں بے عزتی کرنی چاہیے. بس اللہ کے نبی یہ نہ برداشت کر سکے کہ ایک مسلمان عورت کی عزت پہ ہاتھ چلے، اور ایک ایسی جنگ ہوئی غزوہ بنو نذیر کے نام سے معروف ہوئی، اسی کی یہ ساری باتیں ہیں.
آپ دیکھیے کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے نا کہ اللہ نے ان کے گھروں کو ان مسلمانوں کے ہاتھوں سے برباد کیا، اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ ان کے اندر شرک تھا، کفر تھا، اللہ کی نافرمانی تھی، نبی کا مقام نہیں پاتے تھے. ضرورت ہے اس بات کی کہ آج بھی ایمان کا وہ روح پیدا کیا جائے. آپ دیکھیے جو لفظ ہے نا فاتبرو یا اولی الابصار، اس پہ ذرا سا غور کرتے ہیں. عبرت پکڑو آنکھوں والوں. کیا آج ہم مسلمانوں کے لیے بھی کچھ بات ہے؟ اور وہ کیا؟ کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، کواکب پیمانے کرشمہ تو کافر. یعنی ستاروں کو پوجے تو ہم کہتے ہیں وہ کافر ہے، بت کو پوجے تو کافر ہے، اللہ کا بیٹا بنائے تو کافر ہے، جھکے آگ پر بہر سجدہ تو کافر. یعنی ہم سب ایسے لوگوں کو کافر کہہ دیتے ہیں بڑے آرام سے، لیکن ذرا مسلمانوں کا حال سنیے. مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں. کون دکھاتا ہے؟ شعر سنا ہوا آپ نے، کعبے سے بھی کعبہ میٹھے نبی کا روزہ، خدا کی عظمتوں کا منکر نہیں ہوں، خدا سے بھی اعلیٰ میٹھے نبی کا روزہ. وہی جو خدا تھا وہی احمد بن بیٹھا. آج لوگوں نے اللہ اور نبی کے بیچ میں فرق ہی مٹا دیا. یا اللہ کے ساتھ جب تک یا محمد نہ لکھیں لگتا بات ہی نہیں بنی. تو یہی بات کہے گی کہ اللہ سے بھی اوپر نبی کا رتبہ کر دیتے ہیں بعض دفعہ. مزاروں پر دن رات نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے. کیونکہ ہم مسلمان گھر میں اس ملک کے کاغذوں میں مذہب کے نام پر ہمارا نام مسلمان لکھا ہوا ہے. تو یاد رکھیے، نام رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا، کام کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے صحیح معنوں میں مسلمان بنا دے. پھر فرمایا، اگر اللہ نے ان کے حق میں جلا وطنی نہ لکھی ہوتی تو دنیا ہی میں انہیں عذاب دے ڈالتا، اور آخرت میں ان کے لیے دوہرا عذاب، ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے ہی. یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کیا اور جو بھی کوئی اللہ کا مقابلہ کرے اللہ اس کو سزا دینے میں بہت سخت ہے. تم لوگوں نے کھجوروں کے جو درخت کاٹے یا جن کو اپنی جڑوں پر کھڑا رہنے دیا، یہ سب اللہ ہی کے اذن سے تھا، اور اللہ نے یہ اجازت اس لیے دی تاکہ فاسقوں کو ذلیل و خوار کر دے. یہ پوری اس جنگ کی جھلکیاں ہیں جو آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا. اور جو مال اللہ نے ان کے قبضے سے نکال کر اپنے رسول کی طرف پلٹا دیے، وہ ایسے مال نہیں جن پر تم نے اپنے گھوڑے اور اونٹ دوڑائے ہوں، بلکہ اللہ اپنے رسولوں کو جس پر چاہتا ہے تسلط عطا فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. جو کچھ بھی اللہ ان بستیوں کے لوگوں سے اپنے رسول کی طرف پلٹا لائے، وہ اللہ اور رسول اور رشتہ دار اور یتیموں مسکین اور مسافروں کے لیے ہے، تاکہ وہ تمہارے مالداروں ہی کے درمیان گردش نہ کرتا پھرے. جو کچھ رسول تمہیں دیں وہ لے لو. ہائی لائٹ کریے گا، بڑی اہم آیت ہے. وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. اور جس چیز سے وہ تم کو روک دے اسے رک جاؤ. اللہ سے ڈرو، اللہ سخت سزا دینے والا ہے. یہ ہے اللہ کے نبی سے محبت کا امتحان. زندگی میں نبی سے پیار کرنا بہت آسان ہے، اللہ کے نبی کے لیے درود پڑھنا بہت آسان ہے، لیکن مشکل کب ہوتا ہے؟ نبی کچھ دے اور ہمارا معاشرہ اس کو قبول نہ کرے، نبی کچھ کرنے کو کہے اور لوگ ناراض ہو جائیں. یہاں وہ واقعہ سنا دیتی ہوں جو شاید آپ میں سے کسی کو فائدہ دے. ایک صحابی تھے ابن مسعود، ان کے پاس ایک عورت آئی، کہنے لگی بھموں کے بال بنانا منع ہے، یعنی یہ پلگنگ جس کا آپ اور میں کہتے ہیں. کہنے لگے ہاں منع ہے. چلی گئی واپس، کہا کدھر لکھا ہے؟ قرآن میں لکھا ہے. کہا ہاں. آج بھی کچھ لوگ کہتے ہیں قرآن میں لکھے، اچھا حدیث ہے نہیں، پھر تو خیر ہے، کوئی بات نہیں. لوگ سوچتے ہیں حدیث والی بات آپشنل ہے، حالانکہ یاد رکھے جیسے قرآن سے ایک حکم فرض ہوتا ہے ایسے حدیث سے بھی ہوتا ہے. چلی گئی، ام یعقوب اس کا نام تھا، چند دن بعد واپس آئی، کہنے لگی میں نے تو سارا قرآن پڑھ کر دیکھ لیا، مجھے تو کہیں یہ حکم نہیں دکھا، دکھاؤ کدھر ہے. تو حضرت ابن مسعود نے کھول کر یہ آیت دکھائی. یہ آیت پڑھی ہے، وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. کہتے ہیں یہ تو پڑھی ہے، تو کہا جاؤ پھر اس نبی نے منع کیا اس کام سے. بات سمجھ گئے؟ کہنے لگی تیری تو بیوی بناتی ہے یہ کام کرتی ہے. کہا اچھا، میں یہاں بیٹھا ہوں، جاؤ دیکھ کر آؤں. گئی واپس، مل کے آئی، کہتی نہیں مجھے غلطی لگی تھی، میرا خیال تھا کرتی ہیں لیکن ان کے تو ایسے نہیں ہیں. تو ابن عمر نے اس وقت، جو بھی صحابی تھے ابن مسعود، انہوں نے کہا اگر میری بیوی ایسا کام کرتی تو میرے نکاح میں نہ رہتی. یہ تھا صحابہ کا نبی کی سنت پہ مقام.
سٹینڈ لے لیتے تھے. یعنی پلکنگ کرنے پہ غصہ نہیں ہے, وہ تو ہے ہی نبی کی سنت کے, نبی کہہ رہا نہ کرو تو تم کر رہے ہو. بیسیوں مثالیں میں آپ کو دے سکتی ہوں اس ایک آیت پہ کہ صاحب اپنے بچوں سے ناراض ہو جاتے تھے جب وہ نبی کی کوئی بات کہتے اور نبی بچے آگے سے کہتے ہم تو کریں گے. ایک صاحبی نے اپنے بچے کے سامنے بات کی, وہ کہنے لگا میں تو اپنی بیوی کو مسجد میں نہیں جانے دوں گا. تو کہا کیا تو نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں سنی کہ اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں جانے سے نہ روکو؟ کہنے لگا ہاں کہا ہوگا پر میں تو روکوں گا, قسم کھا لی زندگی بھر تجھ سے بات نہیں کروں گا, میں تجھے نبی کی حدیث سناتا ہوں اور تو اپنی مرضی کرتا ہے. یہ چاہیے کرائیٹیریا, یہ ہے رضی اللہ عنہ و رضوا کا راز, کہ اللہ کے ساتھ بندے کا ایسا تعلق ہو جائے تو پھر اللہ اس سے راضی ہوتا ہے. اللہ ہمیں بھی توفیق دے, ہر ممکن طریقے پہ کوشش تو کریں. آپ دیکھیے اسی سے دین اور دنیا کی کامیابی ہے. کسی مفکر نے کہا اگر تم کسی قوم کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہو تو اس کی تاریخ کو ملیا میٹ کر دو, وہ قوم خود بخود نیست و نابود ہو جائے گی. تو اگر ہمیں پرچم اسلام کو بلند کرنا ہے تو پھر ہمیں رسول اللہ سے بے پناہ محبت, الفت اور ان کی کامل وفا شعاری کرنی ہوگی. آپ دیکھیں صحابہ ہی پہ یہ سارا پارا ہے. آپ کو اتنے واقعات اس میں ملیں گے صحابہ کے, کہیں حاتم بن ابی بلتہ ہیں تو پیچھے حولہ گزر گئیں, اور اب آپ کو غزوہ بنو نذیر کے قصے مل رہے ہیں تو آگے آپ کو عبداللہ بن ابی کے قصے ملیں گے. اور ہر چیز پریکٹیکل کر کے دکھائی. آپ دیکھیں کہ مجھے آپ کو کیا کرنا ہے, نبی نے ہمیں کیا دیا, وما آتاکم میں کیا چیز آتی ہے, قرآن اور دین دیا. یہ جو قرآن اس کتاب پر میں پڑھیں یہ کس نے دیا آپ کو؟ مجھے اللہ نے نبی کے ذریعے دیا, ایسی ہے نا. یہ دین جس کو ہم اسلام کہتے ہیں یہ کس کی طرف سے ملا؟ اللہ کی طرف سے نبی کے ذریعے. تو پھر وما آتاکم میں کیا ہے, فخذوہ کا حکم کس چیز کے لیے ہے؟ اس دین کو پکڑ لو, اسی میں عزت ہے. آپ دیکھیے ہم اپنے آپ کو دین پر, دین کے لیے کیسے وقف کریں. پہلی بات ہے کہ حضرت عائشہ خدیجہ اپنا مال دین کے لیے وقف کر دیا. آپ کو میں نے ابھی کہانی شروع میں سنائی ہے نا کہ مکہ میں اللہ کے نبی نے دین کے لیے کچھ نہیں مانگا, ضرورت تو پڑتی ہوگی. آپ کو کہتے کہ پورے مکی دور میں کون سا مال لگا مسلمانوں پہ؟ خدیجہ کا اور ابو بکر صدیق کا, یہ دو ہستی ہیں مسلمانوں کی, محسن دونوں امیر تھے. حضرت خدیجہ نے تو اپنا سارا مال اللہ کے نبی کو دیا, پکڑیں جو مرضی کریں جدھر لے جائیں. اور ابو بکر کا مال اسلام کی بنیادوں پہ لگا ہوا ہے. اللہ اکبر, کل قیامت کے دن ہم جواب دیں ہوں گے ان کو. پھر اسی طرح دیکھیں حضرت عائشہ نے کیا دیا, نیک وفا شعار, با حیا با کردار خاتون ابل تھیں. حضرت مریم جن کے نام سے اللہ نے قرآن میں سورت نازل کر دی, حضرت آسیہ جن کا ذکر آج کے پارے کے آخر میں پڑھیں گے, جابر خاوند یعنی فرعون کے سامنے آ کر حق اور توحید کی گواہی دیتے ہوئے جان دے دی, تو یہ عملی کردار ہے. اللہ ہمیں ان میں سے ہر ایک کے اوپر کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا دے. پھر فرمایا, نیز وہ مال ان غریب مہاجرین کے لیے جو اپنے گھروں اور جائیدادوں سے نکال باہر کیے گئے. یہ لوگ اللہ کا فضل اور اس کی خوشنودی چاہتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی حمایت پر کمر بستہ رہتے ہیں, یہی سچے لوگ ہیں. اور وہ ان لوگوں کے لیے بھی ہیں جو ان مہاجرین کی آمد سے پہلے ہی ایمان لا کر دار ہجرت میں مقیم تھے. یہ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو ہجرت کر کے ان کے پاس آئے ہیں. ساری باتیں صحابہ کی ہیں, کہیں مہاجرین اور کہیں انصار. اور جو کچھ بھی ان کو دے دیا جائے اس کی ان کوئی حاجت تک یہ اپنے دلوں میں محسوس نہیں کرتے اور اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں, خواہ اپنی جگہ خود محتاج ہوں. حقیقت یہ کہ جو لوگ اپنے دل کی تنگی سے بچا لیے گئے وہی فلاح پانے والے ہیں. آپ کو تو یہ آیتیں کس کے بارے میں, واقعہ آپ سب نے سنا ہوگا میرا, وہ کہتے ہیں کہ غالب امکان ہے اس بات کا مجھے, کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے مہمان بن کر. آپ کے پاس اس دن کچھ بھی نہیں تھا, آپ نے ان کو ایک صحابی کے گھر بھیج دیا, انہوں نے کہا میں لے جاتا ہوں. وہ گھر آئے, مہمان کو اندر بٹھایا, آ کے بیوی سے پوچھا کھانا ہے, کہنے لگے ایک بندے کا, اور بچے بھی تھے خود بھی تھی. کہنے لگے کہ بچوں کو سلا دو, ایسے ہی سلا دو اور وہ کھانا گرم کرو اور میں بیٹھوں گا ساتھ, مہمان کو کھانا کھلائیں گے. عربوں کا رواج کیا تھا کہ میزبان جب تک خود نہ کھائے وہ نہیں کھاتے تھے. یا تو لگتا تھا کھانے میں کچھ ڈالا ہوا ہے, یا یہ تھا کہ دشمنی کے ارادے سے آئے ہیں. تو یہ پورا مینر تھا, بیڈ مینر تھا. کہا آپ کیا کریں؟ کہا کہ میں چراغ سے ہی کرنے کے بہانے چراغ بند کر دوں گی, تو آپ بیٹھ کے ویسے بیٹھے رہیے گا, مہمان سمجھے گا کہ آپ بھی کھا رہے ہیں. یہی کیا میاں بیوی نے, بچوں کو بھوکا سلا دیا اور شوہر بھوکے ساتھ
منہ ہلاتے رہے، میہمان نے کھانا کھا لیا اچھی طرح سو گیا۔ صبح جب فجر کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، نماز کے بعد آپ کی عادت تھی کہ صحابہ سے بیٹھ کر باتیں کرتے تھے، خواب وغیرہ کوئی ہوتا یا کوئی بھی دن کی پلاننگ کرنی ہوتی وہ کرتے۔ آپ نے کہا صحابی رات کو کیا کیا؟ کہا کہ نبی میں نے کیا کیا ہے؟ اس پہ یہ آیتیں پڑھ دیں۔ اللہ نے قرآن میں اتار دی جاتے ہیں کہ یہ اپنی جان پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ کیا آج ہم مسلمانوں کے اوپر یہ وقت نہیں آیا ہوا؟ آج اپنے بچوں کو بھوکا سلا کر اگر ہم اسلام کے بچے کو کھلا لینا تو واللہ ہی دین کے اس پودے پہ بہار آئے گی انشاءاللہ۔ حدیث میں آتا ہے جس کے پاس کمی اور قلت ہو، خود کو ضرورت بھی ہو اور پھر بھی صدقہ کرے، اس کا صدقہ افضل اور بہتر ہے۔ ابو داؤد کی روایت 1677۔ لیکن اپنی خواہشوں پہ قابو پا کر ہی تو دینے کا اجر ہے، ورنہ تو ہم تو اپنے فالتو کپڑے اٹھا کر پھینک رہے ہوتے ہیں کہ نکلیں تاکہ ہم الماریوں میں نئے رکھیں۔ وہ بھی اجر ملے گا، لیکن وہ اجر تو نہیں ہوگا جو دوسرے کا ہوگا۔ ابو بکر صدیق کا صدقہ اسی قسم سے ہے۔ آپ نے اپنا کل مال لا کر اللہ کے رسول کے سامنے ڈھیر لگا دیا۔ آپ نے پوچھا بھی کہ ابو بکر کچھ باقی بھی رکھا ہے؟ جواب دیا اللہ اور اس کے رسول کو باقی رکھا ہے۔ 1678 ابو داؤد۔ اللہ ہمیں ابو بکر جیسا دل بنا دے، ہمارا دل ویسا بن جائے جن کو اسلام کی محبت اپنی باقی چیزوں سے زیادہ ہو جائے۔ اور وہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو ان اگلوں کے بعد آئے، جو کہتے ہیں ہمارے رب ہمیں اور ہمارے ان سب بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے ہیں، اور ہمارے دلوں میں اہل ایمان کے لیے کوئی بغض نہ رکھ۔ اے ہمارے رب تو بڑا مہربان اور رحیم ہے۔ اس دعا کو سب میرے ساتھ پڑھیں، اور سب دل میں اپنے ساتھیوں کی نیت کریں، اپنے رشتہ داروں کی، پوری امت مسلمہ کی نیت کریں، کیونکہ یہ دلوں میں الفت اور محبت ڈالنے والی دعا ہے۔ میں بھی پڑھتی ہوں، آپ بھی پڑھیے۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم۔ اللہ ہمارے دلوں کے کینے نکال دے، بغض نکال دے۔ حضرت عمر کہتے ہیں میں اپنے بعد کے خلفاء کو وصیت کرتا ہوں، یعنی جو بھی بعد میں میرے خلیفہ بنے گا، کہ اب مہاجرین اولین کے حق ادا کرتا رہے، ان کی خاطر مدارت میں کمی نہ کرے۔ میری وصیت ہے کہ انصار کے ساتھ بھی نیکی اور بھلائی کرے، جنہوں نے مدینہ میں جگہ بنائی اور ایمان میں جگہ حاصل کی، ان کے بھلے لوگوں کی بھلائیاں قبول کرے اور ان کی خطاؤں سے درگزر اور چشم پوشی کرے۔ بخاری کی روایت 4888 نمبر کی، یعنی 4888۔ کیا پتہ چلا کہ مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے۔ آپ نے فرمایا جس نے زکوٰۃ ادا کی اور مہمانداری کی اور اللہ کی راہ کے ضروری کاموں میں دیا، وہ اپنے نفس کی بخیلی سے دور ہو گیا۔ تفسیر ابن جریر طبری کی روایت ہے 3883 نمبر کی۔ تو اللہ ہمارے نفس کا بخل بھی دور کر دے۔ تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہوں نے منافقت کی روش اختیار کی؟ یہ اپنے کافر اہل کتاب بھائیوں سے کہتے ہیں اگر تمہیں نکالا گیا تو ہم تمہارے ساتھ نکلیں گے، اور تمہارے معاملے میں ہم ہرگز کسی کی بات نہ مانیں گے، اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے۔ مگر اللہ گواہ ہے کہ یہ لوگ قطعی جھوٹے ہیں۔ یہ جھوٹی وفاداریاں تھیں، سیاسی اتحاد کیا تھا مکہ والوں نے ایک دوسرے سے مدد کا، لیکن دین اسلام کی سچائی کے آگے وہ پنپ نہ سکے۔ فرمایا اگر وہ نکالے گئے تو یہ بھی ان کے ساتھ ہرگز نہ نکلیں گے، اور اگر ان سے جنگ کی گئی تو یہ ان کی ہرگز مدد نہ کریں گے، اور اگر یہ ان کی مدد کریں گے بھی تو پیٹ پھیر جائیں گے اور پھر کہیں سے کوئی مدد نہ پائیں گے۔ ان کے دلوں میں اللہ سے بڑھ کر تمہارا خوف ہے، اس لیے یہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ بوجھ نہیں رکھتے۔ یہ کبھی اکٹھے ہو کر کھلے میدانوں میں تمہارا مقابلہ نہ کریں گے، لڑیں گے بھی تو قلعہ بند بستیوں میں بیٹھ کر یا دیواروں کے پیچھے چھپ کر، یا آپس کی مخالفت میں بڑے سخت ہیں۔ تم انہیں اکٹھا سمجھتے ہو مگر ان کے دل ایک دوسرے سے پھٹے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ حال اس لیے ہے کہ یہ بے عقل لوگ ہیں، یہ انہی لوگوں کی مانند ہیں جو ان سے تھوڑی ہی مدت پہلے اپنے کیے کا مزہ چکھ چکے ہیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ان کی مثال شیطان کی سی ہے کہ پہلے وہ انسان سے کہتا ہے کہ کفر کر، اور جب انسان کفر کر بیٹھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں تجھ سے بری ذمہ ہوں، مجھے تو اللہ تعالیٰ سے ڈر لگتا ہے۔ دیکھیں کون کہہ رہا ہے جملہ؟ شیطان۔ تو پھر گناہ نہ چھوڑنا اور منہ سے کہنا ہائے اللہ سے بڑا ڈر لگتا ہے، اللہ سے بڑا ڈر لگتا ہے، تو پھر یہ سچا جملہ تو نہ ہوا نا۔
پھر دونوں کا انجام ہونا ہے کہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں، اور ظالموں کی یہی سزا جزا ہے، اور ظالموں کی یہی جزا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو۔ نوٹ کریں، ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے اللہ سے ڈرو، تو اس کا مطلب کہ ایمان والے بھی کبھی کبھی اللہ سے نہیں ڈرتے۔ اور ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا ہے۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہم نے کل کے لیے کیا تیار کیا؟ آپ کہیں گے بھنڈیاں لے کے رکھ دی ہیں، چاول بھی ہیں گھر میں، ہماری تو کل کی تیاریاں کھانے پینے کی ہیں۔ یہاں ایک بہت بڑی کل کا ذکر ہے، لغد، غدف کہتے ہیں کل کو، ٹمارو۔ حقیقت ہے کہ عقل مند وہ ہے جس دنیا میں رہ کر کل کی فکر کرے، کیونکہ اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ یقیناً تمہارے ان سب اعمال سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو۔ اس آیت کے ساتھ ایک بہت ہی جذباتی تعلق ہے میرا، آپ کا نہیں ہو سکتا، میرا ہوگا یا جو ساتھی اس وقت ناروے میں بیٹھے سن رہے ہیں ان کا ہوگا۔ یہ ہے وہ آیت جس کے اوپر ہمارا ناروے اسکول کا پروجیکٹ لغد ہے۔ بہت سارے لوگ پوچھیں یہ لغد کیا ہوتا ہے، بالکل آج کل آپ لوگوں کے ساتھ کئی ایسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں کہ مجھے وہی دن یاد آ رہے ہیں، اور ہر سال نئی جگہ پہ جا کر اس جگہ کو یاد کرتی ہوں۔ جس طرح آج آپ کے پاس یہ پہلی دفعہ دورہ قرآن ہوا ہے نا، پہلے ایک آدھا چھوٹا موٹا درس ہوا، کچھ ویلکم ہوئے، اسی طرح آج سے 10 سال پہلے ناروے میں بھی ایسے ہوا تھا۔ میرا بس دل چاہ رہا ہے آپ کو، میں اس وقت تو نہیں یہ کہانیاں سنا سکتی، بلکہ ایڈمنز لنک بھی دے دیں گے آپ لوگوں کو انشاءاللہ۔ آپ ویب سائٹ پر جا کر پروجیکٹس کو کھولیے گا، nuralquran.com پہ آپ لوگ کوئک کون تو دکھا بھی سکتے ہیں ساتھ ساتھ، تو اس میں لغت نام کا ایک پروجیکٹ ہے، اس کو کھولیے، اس کی آڈیو سنیے گا، آپ کو اپنا مستقبل دیکھے گا اس میں۔ تنکا تنکا جوڑ کے وہاں اللہ کا کام ہوا ہے، ایک ایک تنکا، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ آپ ہی جیسے چہرے تھے، آپ تو بہت زیادہ ہیں، ابھی بتا دوں آپ ان سے کئی گنا زیادہ ہیں، کیونکہ ناروے دنیا کا اتنا سا ملک ہے اور اس میں اتنے کو مسلمان ہیں، اور وہ سارے اتنی بڑی دنیا کما رہے ہیں، اور اس میں اتنے گنتی کے چند لوگ آتے ہیں دین کے کام کے لیے۔ کیسے وہاں دین کا پودا لگا، کیسے وہاں پہلا کورس ہوا، کرائے کی جگہ لے سکتا ہے بندہ، عین کورس کی پیک پہ تھے، مالک نے کہا جگہ خالی کرو، پوٹلے سروں پہ لے کے پھرتے تھے گلیوں میں، ایک دن ایک مسجد کے پاس تو کبھی یہ شادی حالوں والوں کے پاس کہ ہمیں یہ 2 مہینے کلاس پوری کرنی ہے، نہیں تھی جگہ ملتی، بہت رلے۔ اللہ نے پھر وہ جگہ دی، آج اللہ آپ کو جائے لے کر تو دیکھیے گا، چھوٹی سی جگہ ہے، خوبصورت اچھی جگہ ہے، کیونکہ وہاں اچھے اچھے کام ہوتے ہیں۔ 10 سال سے وہ ساتھی دن رات اس جگہ کو صاف کرتے، کھانے پکاتے، وہاں پڑھتے پڑھاتے، اور ہفتے کے 7 دن وہاں کلاس ہوتی ہے، اور 2 ٹائم ہوتی ہے اکثر دنوں میں۔ کیسے بنی؟ صرف 1.5 مہینے میں 5 ملین کرون جمع ہوا تھا۔ یہ تو رومانٹک سٹوریز ہیں، یہ آپ اس لنک سے سن سکتے ہیں چاہیں تو۔ ہم تو اب جب بھی کبھی بیٹھ کے سنتے ہیں، میں سنوں گی تو میں رونے لگ جاؤں گی، پکی بات رہوں گی، کیونکہ یہ اللہ کے نبی نے جو کہا تھا نا کہ بڑی مشکل سے یہ تنکے میں نے جمع کیا، اللہ کے نبی اس جماعت کو ختم نہ کرنا۔ تو جو لوگ قرآن پڑھ لیتے ہیں یہ بڑے قیمتی ہوتے ہیں، مجھے آپ کے لیے بھی دھڑکا ہے، اگر آگے سے آپ کو قرآن نہ ملا تو کہیں آپ بھی نہ بکھر جائیں۔ تو یہ جو چھوٹی چھوٹی دین کی جگہ ہوتی ہیں نا، یہ جوڑ لیتی ہیں، ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور جس گھر کو تنکا تنکا جوڑ کے وہ خواتین بناتی ہیں، اس سے پیار بھی بڑا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے، یہ کل کی انویسٹمنٹ ہے، اور جو میں نے اس وقت دیکھا، آج 8-10 سال پرانی بات ہو رہی ہے آنکھوں کے سامنے، ایسے لگتا ہے کل کی بات ہے، پلک جھپکنے میں گزر گئے۔ انٹرسٹ نہیں لینا تھا، سود پہ نہیں لینا تھا، نیا نیا کام تھا، جانتا کون تھا ہمیں وہاں، اسٹوڈنٹس جو سیکھنے والے وہی سب سے بڑے سپورٹر۔ لوگ کہتے ہیں کون سپورٹ کرتا ہے، کوئی امیر لوگ ہیں اس شہر میں، ہمیں کیا لگے ان کی عمارت سے، ہمیں یہ پتہ مال سے نہیں دل سے یہ کام ہوتے ہیں۔ یقین کریں کہ ایک دن میں آئی وہاں اسکول میں، تو کالے رنگ کے شاپر بیگ ہوتے ہیں وہاں ہمارے پاس ٹریش ڈالنے کے لیے، بڑا بڑا سب جو چھلکے نہیں ہوتے، جو باہر کا پتے وغیرہ اٹھاتے ہیں، بہت بڑے بڑے بیگز ہوتے ہیں، اس طرح کا ایک بیگ وہاں کونے میں پڑا تھا، اور اس دن ہم پتہ نہیں کسی مسجد کا ہال لے کر کلاس کر رہے تھے، کلاس ایک دن نہیں رکی اس ساری چیزوں میں، ایسے سسٹرز بیٹھ کے چاروں طرف گند بند ہوتا تھا ادھر، ان کے حساب سے ہم اندر کا حصہ صاف کر کے کلاس لے لیتے تھے۔ تو بعد میں دیکھا تو یہ کیا پڑا ہوا ہے، ہم سمجھے سپر ہے، سپر کہتے ہیں ٹریش کو۔ ساتھیوں نے کہا کھولو، واللہ اللہ کی قسم میں یہاں بیٹھ کے جھوٹ نہیں بولوں گی، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، کوئی اسٹوڈنٹ ڈبوں سمیت اپنی شادی کا سارا زیور چھوڑ کے چلی گئی۔ کسی نے کہا ہاں مجھے دیکھ کر گئی تھی،
سو سو تولے، ساٹھ ساٹھ تولے سونا ایک ایک اسٹوڈنٹ نے دیا کہ ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، ہمیں اسکول لے کے دیں، ہمیں جگہ چاہیے. آج وہ روتے ہیں، آج بھی وہاں وہ ہیں، اور میں کہتی ہوں یہ اسکول ان کا ہے. ہمیں پیسہ نہیں چاہیے، ہمیں پیسہ نہیں چاہیے، ہمیں آپ چاہیے، پھر پیسہ چاہیے. کیونکہ اگر آپ پیسہ دے کے چلے جائیں گے آپ کو درد بھی نہیں ہوگا اس جگہ کا، اور جن کا لگتا نہیں ان کو درد بھی نہیں ہوتا. وہ لوگ وہ کام کرتے ہیں جن کو یہ جگہ ملتی ہیں، اور وہ پھر اس کا تنکا تنکا سمیٹتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم اپنے گھروں میں اتنی صفائی نہیں کرتے جتنی اسکول میں کرتے ہیں. کوئی ایک ملازم نہیں ہے ناروے میں، ہوتا ہی نہیں ہے، رواج ہی نہیں ہے. ہوگا تو میرا حال ہے کہ بندہ وہ اس سے زیادہ غریب ہو جائے گا، اتنے مہنگے ہیں ملازم وہ. تو یاد رکھیے، یہ رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ کا لقب ایسے نہیں ملتا. پھر کیا کچھ ہوا، یہ تو آپ کبھی آپ بھی بھگتیں گے تو دیکھیں گے. اور اصل بات یہ ہے، ولتنظر نفس ما قدمت لغت، کل پہ نظر رکھیں، ہمارے اس ملک کا کل کیا ہے. اور میں آپ کے شہر کا سوچتی ہوں نا، کئی دن سے چل رہی ہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں، ارد گرد بات ہوتی ہے، میرے کانوں میں آتی ہے. میں سوچتی ہوں کہ باہر کے ملکوں میں کوئی خرچ کرتا ہے نا ہمارے نام پہ. نور القرآن ہر سال اللہ کے حکم سے باہر سے بھی لوگ دینا چاہتے ہیں، پوچھتے بھی رہتے ہیں. کیا ہوتا ہے مجھے نہیں پتا، لیکن یہ میرے کانوں میں باتیں پڑتی. میں سوچتی ہوں کہ جہاں تک آج تک لگایا لوگوں نے وہ بھی انویسٹمنٹ تھی، پر اگر آج اس پاکستان کے نام پر اس شہر میں کچھ بنتا ہے تو کوئی خرچ کرتا ہے نا، تو یہ ہے ایک کی جگہ 70 والا ملٹیپل. آپ خود دیکھ رہے ہیں یہاں کتنے لوگ ہیں، اور یہاں شرک کتنا، اور جہالت کتنی، اور غربت کتنی ہے. آج میں کہتی ہوں کہ پھر وہ وقت آ گیا ہم سب کے لیے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس زمین پر اللہ کا اس دین سیکھنے سکھانے کا کوئی باعزت نظام، ہم نہیں چاہتے اتنا پمپ اینڈ گلیمر والا ماحول ملے، یہ نہیں ہمیں چاہیے. اس میں تو میں بڑی مشکل سے پڑھاتی ہوں، یہ خوبصورت تو لگتا ہے، لیکن جب آپ اپنی جگہ پہ وہاں بیٹھے ہوتے ہیں جہاں فرشتوں کا نزول محسوس ہوتا ہے، آپ کو قرآن ایسے لگتا ہے ابھی جبرائیل آئے ہیں اور آپ کو دے کے چلے گئے. تو میں سوچتی ہوں آپ، وہ وقت آ گیا کہ اگر پاکستان کی زمین پہ ہم کوئی چھوٹا سا بھی ادارہ بنا لیتے ہیں نا اس طرح کا، کسی اینگل پہ بھی ہو، تو وہ ان کا اجر نہیں ختم ہوگا، یہاں تو فصلوں کی فصلیں کھڑی ہیں. دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں ضائع نہ کرے، ہمیں جگہ دے نہ دے، لیکن ہمیں قرآن کی کلاس سے فائدہ لینے دینے والا ضرور بنائے. آپ سب کو یہ کہہ رہی ہوں، اس قرآن سے تعلق نہ چھوڑیے گا. ولتنظر نفس ما قدمت لغت، کل کتنی ٹھنڈی ہوگی ہماری قبر، کتنا سکون ہوگا. اور جن لوگوں نے اس پہ لگایا، ابھی بھی میں ان سے کبھی پوچھتی ہوں، چیزیں یاد آتی ہیں تو وہ رونے لگ جاتے ہیں آگے سے. پھر میں ان سے اکثر پوچھتی ہوں آپ کا دیا ہوا ٹھیک جگہ پہ لگا ہے، پھر بھی صرف روتے ہیں، کیونکہ اپنے ہاتھوں سے سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور کر رہے ہیں. ہمارے پاس یہ جگہ اسکول کی، یہ جو بیچ گئے نا، یہ پکچرز آپ جا کے دیکھیے گا گیلری میں، 3-4 منٹ کی ایک ویڈیو بھی ہے، اگر کل ساتھی دکھا دیں تو ہم آپ کو بھی دکھاتے ہیں. کئی لوگ، میں کہیں بھی جاتی تھی نا امریکہ ادھر، تو کہتے تھے ہمیں اپنا ناروے کا اسکول دکھائیں. آپ میں سے کس کا دل کرتا دکھاؤں؟ چلے اب آج تو وقت پہلے ہی اوپر ہونا ہے، لیکن یہ کہ آپ کو دکھاؤں گی، اتنا پیارا اسکول ہے ہمارا. بس دعا کریں کہ اللہ پیارے پیارے کام کروائے، ہم سب سے حق ادا کرائے، اللہ کی رحمت. یہ والا جو ہے نا بیچ کی، یہ کھولے این کیو ناروے، اس کو کلک کریں، یہ وہاں کی ریسپ، یہاں تو آپ کو نظر بھی کچھ نہیں آنا. انشاءاللہ تعالی آپ کو کہیں نہ کہیں کچھ کسی طرح دکھائیں گے. بس یہ دعا کریں کہ اللہ ہمیں ضائع ہونے سے بچا لے. قرآن تو بہت لوگ پڑھتے بھی ہیں، پڑھاتے بھی ہیں، یہ ساتھ نہیں جاتا. ہم کہتے ہیں اب اگلے سال پھر بلائیے گا، آئیں گے، نہیں، یہ ہر روز کرنے والا کام ہے. یہ ایسی بارش ہے کہ جو دلوں پہ پڑتی رہتی ہے نا تو پھر ہی مزہ آتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے میرے اوپر رحمت کرتے اپنی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ تعالیٰ میں شیطان کے شر سے بچائے. اللہم حاسب نہ حساب یسیرا. اللہم انی اعوذ بکا من جہت البلائی و درک شکائی و سوء القدائی و شماتۃ العدائی. اللہم شر سے، ہر طرح کے شر سے بچا کے رکھے. بس ایک دھن لے لیں دل میں کہ لوگوں کو اور اپنے آپ کو آگ سے بچا کے اللہ کی رضا میں لے کے آنا ہے. پورے دین کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگ رب سے جڑ جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے سب سے زیادہ اللہ سے جڑنے والا بنا دے. پھر فرمایا، باقی آیت بھی بڑی پیاری ہے، آیت 19 دیکھیے گا. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو بھول گئے، تو اللہ نے خود انہیں اپنا نفس ہی بلا دیا، یہی لوگ فاسق ہیں. ذرا سے اس کو بھی نوٹ کریں، جب ہم اللہ کو بھولتے ہیں نا تو اللہ نہیں ہمیں بھولتا. ہوتا تو ایسے ہی نا، تم مجھے بھولو گی میں تمہیں بھول جاؤں گی، یہ نہیں ہے، وہ اور ہے کچھ، فذکرونی اذکرکم، یہاں کچھ اور ہے. جو اللہ کو بھولتا ہے نا، اللہ اس کو اپنی جان بھی بھلا دیتا ہے.
کھانے کی ہوش نہیں کما رہے ہیں، پینے کی ہوش نہیں کما رہے ہیں، کما رہے ہیں، یعنی بندہ وہ کہتے ہیں نا تو میرا نہیں بنتا اپنا تو بن، یہ بات ہے. دوزخ میں جانے والے اور جنت میں جانے والے کبھی یکساں نہیں ہو سکتے. جنت میں جانے والے ہی اصل میں کامیاب ہیں، کیوں نہیں برابر ہو سکتے بتائیے؟ دو مختلف لائف سٹائل ہیں، دو مختلف راستوں کے راہی ہیں. اس پہ لیکچرز موجود ہیں، انشاءاللہ آپ کو بھیجتے ہیں. میری فیورٹ آئے ہیں، میں نے کہہ لیجئے کہ آج سے کئی سال پہلے جب شروع میں لیکچرز دیے، سب سے زیادہ شاید اسی آیت پہ لیکچر دیا ہوا ہے، ول تنظر نفس ما قدمت لغت، اور اس کی اگلی آیتیں. تو برابر نہیں ہو سکتے، کرنے والے اور نہ کرنے والے برابر نہیں ہیں. ہم سب کے پاس اوپن چوائس ہے، کچھ اگلی زندگی میں کریں یا نہ کریں. کوئی قانون نہیں آپ کو مجھے پکڑ سکتا، کوئی ایفیلیشن نہیں. کر لیں گے تو اپنا فائدہ، نہیں کریں گے تو اپنا نقصان. اور پھر کس رستے میں؟ اگلی آیت تو آپ کے اس پیارے قرآن کی، اس کو ذرا چھو کر دیکھیں اور پھر سنیے. وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَّرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُّتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اگر ہم نے یہ قرآن کسی پہاڑ پر بھی اتار دیا ہوتا تو تم دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف سے دبا جا رہا ہے اور پھٹا جا رہا ہے. ہمارے دل کیوں نہیں پھٹتے؟ کیا ہمارے دل پہاڑوں سے اور پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں؟ پتھروں میں پانی نکلتا، چشمے پھوٹتے، نہریں پھوٹتی، ہماری آنکھوں سے اس پورے دور قرآن میں دو آنسو گرے؟ نہیں گرے تو رونے کا مقام ہے. یہ مثالیں ہم لوگوں کے سامنے اس لیے بیان کرتے ہیں کہ وہ اپنی حالت پر غور کریں. ابھی تک تو ہم نے دوسروں کے حالات پہ غور و فکر فرمایا، اللہ ہمیں اپنے اوپر فکر کرنے والا بنا دے. وہ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، غائب اور ظاہر، ہر چیز کا جاننے والا، وہی رحمان اور رحیم ہے. اللہ کا قرآن نازل ہوا کدھر؟ نبی کے دل پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے، نیا نیا مدینہ کا مسجد نبوی کا حال تھا، ممبر نہیں بنا ہوا تھا. آپ ایک کھجور کے تنے پر ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے. کچھ عرصے کے بعد ایک عورت نے دیکھا، کہنے لگی اللہ کے نبی ممبر کو ٹیک لگاتے ہیں تو وہ کوئی صحیح طریقہ نہیں. گئی اپنے بیٹے سے کہا کہ مجھے نبی کے لیے ممبر بنوا دو. ممبر بن گیا، لگ کے رکھ دیا. اللہ کے نبی اس ممبر پر چڑھتے ہیں خطبہ دینے کے لیے. ابھی بات شروع کی تو کیا ہوا سنیے گا. جب ممبر بن گیا، بچھ گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خطبہ پڑھنے کو کھڑے ہوئے، تو وہ تنا دور ہو گیا تو اس میں سے رونے کی آواز آنے لگی، اور اس طرح سسکیاں لے لے کر وہ رونے لگا جیسے کوئی بچہ بلک بلک کر روتا ہو اور اسے چپ کرایا جا رہا ہو، کیونکہ وہ ذکر و وحی کے سننے سے کچھ دور ہو گیا تھا. طبرانی کی روایت ہے 60 نمبر کی. میں سوچتی ہوں ہو سکتا ہے کچھ دن کے بعد یہ ہال بھی روئے. آپ کو تو یہ بے جان چیزیں بھی سنتی ہیں، اور قیامت کے قریب یہ دیواریں بولیں گی، برگد کا درخت بولے گا، اس کے پیچھے کوئی چھپے گا تو اس کا نام پتا چل جائے گا. آپ اور میں اس قرآن سے دور کبھی نہ ہوں. جس دن قرآن نہ سنے بلک بلک کے روئیں، چھٹی کیوں، میرے نصیب میں کیوں نہیں ہے، میں اتنی بدبخت ہوں. یہ کرسیاں روتی ہیں، یہ زمین و آسمان روتے ہیں، بے جان چیزیں اس قرآن سے اتنا پیار کرتی ہیں. آپ کو مجھے تو اور بھی کرنا ہے انشاءاللہ. وہ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ بادشاہ ہے نہایت مقدس، سراسر سلامتی، امن دینے والا، نگہبان، سب پر غالب، اپنا حکم بزور نافذ کرنے والا، اور بڑا ہی ہو کر رہنے والا. پاک ہے اللہ اس شرک سے جو لوگ کر رہے ہیں. اللہ کے اتنے اکٹھے نام کسی اور جگہ آپ کو کمی ملیں گے. حدیث میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، عظمت میرا تہبند ہے اور کبریائی میری چادر ہے، جو مجھ سے ان دونوں میں سے کسی کو چھیننا چاہے گا میں اسے عذاب کروں گا. مسلم کی روایت 2660. آپ نے فرمایا اللہ کے 99 یعنی 101 کم 100 نام ہے، جو انہیں یاد کرے، شمار کرے پھر یاد کرے، وہ جنت میں داخل ہوگا. وہ وتر ہے یعنی واحد ہے، اور اکائی کو دوست رکھتا ہے. 6410 بخاری. تو کیا پتہ چلا کہ اللہ کے ناموں کو یاد کریں، بہت پیارے نام ہیں. اور جب تک اللہ کے ناموں کو نہیں پڑھیں گے قدر نہیں آئے گی. اس پہ ایک چھوٹی سی سیریز بھی ہے، ہر نام 20-25-30 منٹ. شروع کے نام زیادہ لمبے ہیں، بعد کے کم ہیں، ایک ایک کر کے آپ سن سکتے ہیں. ایپس پہ بھی موجود ہے، ویب سائٹ پہ. کوشش کریں گے آخری دن موقع ملا اگر تو ہم تھوڑی سے آپ کو لنکس بھی دکھائیں، تاکہ عید کی چھٹیوں میں آپ اداس اگر ہوں تو کھول کر کچھ نہ کچھ سن سکیں انشاءاللہ تعالیٰ.
وہ اللہ ہی ہے جو تخلیق کا منصوبہ بنانے والا اور اس کو نافذ کرنے والا اور اس کے مطابق صورت گری کرنے والا ہے. اس کے لیے بہترین نام ہے. ہر چیز جو آسمان و زمین میں ہے اس کی تسبیح کر رہی ہے. وہ زبردست اور حکیم ہے. اللہ ہمیں بھی حکمت عطا فرمائے. تو یہ تھی سورت حشر. اگلی سورت الممتحنہ. تھوڑی سی تلاوت سنیں گے, بیچ میں تھوڑا بتاتی جاؤں ان کے ریڈی ہونے تک. رشتوں کا جہاد اس سورت کا بنیادی تھیم ہے. جب مسلمان ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے تو ایک بڑا ٹرانزیکٹری سا دور تھا. ہر گھر میں کسی کی بیوی مسلمان ہے تو شوہر کافر ہے, کسی کا شوہر کفر پہ تو بیوی بھی مسلمان ہے. یہ ایسی ہے جیسے بیویاں قرآن پڑھتی ہیں تو نمازی ہو جاتی ہیں, شوہر بے نمازی رہتے ہیں. شوہر دین کو سیکھنے سکھانے لگ جاتے ہیں تو بیویاں بے دین ہیں. آج بھی یہی کچھ ہے. اس دور میں جو رولز اینڈ ریگولیشن بنے تھے اس کا ذکر سورت ممتحنہ میں. امتحان لینے والی صورت ہے یہ. کیسے وہ آ کے بیعت کرتی تھی تو تھوڑا سا سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. جزاك الله خير. سورت ممتحنہ کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ سمجھ لیجئے, پھر آپ کو صرف ترجمے کے ساتھ بھی آیتیں سمجھ آئیں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آ چکے تھے. ایک خاص وقت گزر گیا. صلح حدیبیہ کے موقع پہ ایک شرط ہوئی تھی کہ مسلمانوں اور کفار کے بیچ میں 10 سال تک جنگ نہیں ہوگی, اور اس کے علاوہ باقی سب لوگ آزاد ہیں, کون کس کا ساتھ دیں. صرف 2 سال بھی نہیں گزرے کہ کفار مکہ اپنے وعدے پہ قائم نہ رہے. انہوں نے ایک قبیلے کی مدد دوسرے قبیلے کے خلاف کی. اس قبیلے والوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کی درخواست کی. اللہ کے نبی رولز کو بریک کرنا, عہد شکنی, وعدے کر کے توڑنا اس کو کتنا ناپسند کرتے تھے کہ آپ نے ان کی اس عہد شکنی کی وجہ سے مکہ کی طرف جانے کا فیصلہ کیا. آپ نے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی کہ اللہ کفار مکہ کو آخری وقت تک نہ پتہ چلے کہ میں ان کے پاس آ رہا ہوں, کیونکہ آپ نہیں چاہتے تھے کہ وہ بھی تیاری کر لیں اور پھر خون خرابہ ہو اور مکہ کی حرمت پامال ہو. اللہ نے اس بات کو کیسے کیا؟ قریبی صحابہ کو یہ بات پتا تھی. ان میں سے ایک صحابی تھے خاطب بن ابی بلتا, بڑے نیک صحابی تھے, غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے. ان کے بچے اور بیوی ابھی تک مکہ میں تھے. ان کے دل میں خیال آیا کہ اگر اللہ کے نبی مکہ کی طرف چڑھائی کریں گے تو ہو سکتا ہے جنگ ہو, تو باقی لوگوں کے تو بچے بیوی محفوظ ہیں, میرے بیوی بچے ادھر ہیں تو کہیں چڑھ میں وہ ان کو بھی نہ ماریں.
بیوی بچوں کی محبت میں انہوں نے خط کفار مکہ کو لکھ دیا کہ دیکھو اللہ کے نبی حملہ کرنے آ رہے ہیں تو تم اپنا بچاؤ کر لو، اور اگر رہ گئی بات میرے پہ احسان کرتے ہو تو اس کی وجہ سے جو میں نے تمہیں پہلے سے خبر دی ہے میرے بیوی بچوں کو کچھ نہ کہنا. یعنی اصل میں بیوی بچوں کی محبت نے اللہ کا حکم بلا دیا. انہوں نے وہ خط دے کے بھیج دیا. اللہ نے وہی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ مخبری ہو گئی ہے. آپ نے پھر حضرت علی کو اور ایک صحابی کو بھیجا، جاؤ لے کر آؤ. سارا نام کی ایک عورت تھی، پروسٹیٹیوشن کرتی تھی، اصل میں وہ جاسوس تھی، لیکن جب بدر میں بڑے بڑے کفار مارے گئے تو روتی دھوتی آ گئی مدینہ میں. آپ نے سارے سرداروں کو تو مار دیا، اب ہمارا تو بزنس ہی نہیں چلتا، ادھر ہی رہنے دے. بیٹھ گئی مدینہ میں، لیکن وہ ادھر کی خبریں ادھر لے کر جاتی تھی. تو اس کے پاس بالوں میں میڈیوں میں رکھا ہوا خط ملا، اس عورت کو پیش کیا گیا. اس میں لکھا ہوا تھا حاتب بن بلتا کی طرف سے کفار مکہ کے نام، سارا کچھ تو سامنے تھا. حضرت عمر جیسا شخص جو دین کی غیرت اور محبت رکھتا تھا کہنے لگا اللہ کے نبی اجازت دیں حاتب کی گردن اڑا دوں. دیکھیں نا جاسوسی تھی، یعنی آپ کہہ لیں کہ کسی حکومت کے راز دینا کوئی چھوٹی بات ہے. یہ ایسی جیسے آپ سے کوئی مشورہ کیا جائے اور آپ آگے وہ میسج کسی اور کو سنا دیں، تو یہ تو ہر ایک کو پتا ہے کہ یہ امانت ہوتے ہیں مشورے. لیکن اللہ کے نبی جیسا لیڈر بھی دنیا میں کوئی نہیں آیا تحمل والا. کہا نہیں، حاتب کو بلاؤ، میں پہلے اس سے سنوں گا کہ اس نے یہ خط کیوں لکھا ہے. اس پہ پھر حاتب بلائے گئے اور انہوں نے آ کے کہا اللہ کے نبی سارے ثبوت میرے خلاف ہیں، لیکن میں آپ کو جو بات کہوں گا وہ سچ ہے. میرا ایمان تھا کہ آپ جائیں گے تو آپ ہی جیتیں گے، فتح آپ کو ہی اللہ دے گا. میں تو کفار مکہ پر ایک احسان کرنا چاہتا تھا کہ میرے بیوی بچوں کو کچھ نہ کہیں، میری نیت بری نہیں تھی. میں اس لیے نہیں ان کو بتا رہا کہ وہ تیاری کر کے آپ کے خلاف جمع ہو جائیں. آپ نے کہا جاؤ، میں نے تمہیں معاف کیا. یہ ہے وہ سارا حکم جب سنیے گا تو پتا کیا چلا کہ بیوی بچوں کی محبت بعض دفعہ بندے کو آزمائشوں میں ڈالتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودۃ وقد کفروا بما جاءکم من الحق. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم میری راہ میں جہاد کرنے اور میری رضا جوئی کی خاطر وطن چھوڑ کر گھروں سے نکلے ہو تو میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ، تم ان کی طرف دوستی کی طرح ڈالتے ہو، حالانکہ وہ حق جو تمہارے پاس آئے اس کو ماننے سے وہ انکار کر چکے ہیں. اور ان کی روش یہ ہے کہ رسول کو اور خود تم کو صرف اس قصور پر جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب اللہ پر ایمان لائے ہو، تم چھپا کر ان کو دوستی کے پیغام بھیجتے ہو، حالانکہ جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو اعلانیاں کرتے ہو ہر چیز کو میں خوب جانتا ہوں. جو شخص بھی تم میں سے ایسا کرے گا وہ یقیناً راہ راست سے بھٹک گیا. ان کا رویہ تو یہ ہے کہ اگر تم پر قابو پائیں تو تمہارے ساتھ دشمنی کریں اور ہاتھ اور زبان سے تمہیں تکلیف دیں، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تم کسی طرح کافر ہو جاؤ. نوٹ کرے، کفار کا ہدف یہ نہیں ہے. کیا وہ کہتے ہیں کہ مسلمان مسلمان نہ رہے، کافر بن جائے بس، اور بڑے کامیاب ہیں وہ اپنے آج اس ہدف میں. نام کا اسلام، عمل کا کفر. قیامت کے دن نہ تمہاری رشتہ داریاں کسی کام آئیں گی نہ تمہاری اولاد. 3 سیکنڈ سوچیں، جس اولاد کی محبت میں اللہ کا حکم چھوڑا، نمازیں چھوڑی، حلال کو حرام میں بدلا، وہ اولادیں کام نہیں آئیں گی کل. اللہ تمہارے درمیان جدائی ڈال دے گا اور وہی تمہارے اعمال کو دیکھنے والا ہے. ایک شخص نے اللہ کے نبی سے آ کر یہی پوچھا تھا، اللہ کے نبی میرا باپ کدھر ہے؟ آپ نے کہا آگ میں، شرک پہ تھا. تو یاد رکھیے، شرک کے ساتھ اولاد ماں باپ کو اور ماں باپ اولاد کو کام نہیں آئیں گے. اس کی اب عملی مثال حضرت ابراہیم. تم لوگوں کے لیے ابراہیم اور ان کے ساتھیوں میں ایک اچھا نمونہ ہے کہ انہوں نے اپنی قوم سے صاف کہہ دیا، ہم تم سے اور تمہارے ان معبودان سے جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر پوچھتے ہو قطعی بیزار ہیں، ہم نے تم سے کفر کیا اور ہمارے اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے عداوت ہو گئی. یہ ہوتی ہے بیزارگی گناہ سے، اور بیر پڑ گیا جب تک تم اللہ واحد پر ایمان نہ لاؤ. مگر ابراہیم کا اپنے باپ سے یہ کہنا اس سے مستثنا ہے کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی درخواست ضرور کروں گا اور اللہ سے آپ کے لیے کچھ حاصل کر لینا میرے بس میں نہیں. اور ابراہیم اور اصحاب ابراہیم کی دعا یہ تھی، اے ہمارے رب، تیرے ہی اوپر ہم نے بھروسہ کیا اور تیری ہی طرف ہم نے رجوع کر لیا، اور تیرے ہی حضور ہمیں پلٹنا ہے. اے ہمارے رب، ہمیں کافروں کے لیے فتنہ نہ بنا دے. آمین تو کہیں. اور اے ہمارے رب، ہمارے قصوروں سے درگزر فرما، بے شک تو ہی زبردست اور دانا ہے. مل کے پڑھیں، میں بھی پڑھتی ہوں، آپ بھی مانگیے دعا.
دعاؤں کی قبولیت کی نیت سے مانگتے ہیں اس وقت ہم لوگ یہ دعائیں. ربنا لا تجعلنا فتنة للذین كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزیز الحکیم. اللہ مسلمانوں کو کبھی دوسروں کے لیے فتنہ نہ بنائے کہ ہم اپنی بے عملی سے دوسروں کو دین سے دور کریں. انہی لوگوں کے طرز عمل میں تمہارے لیے اور ہر اس شخص کے لیے اچھا نمونہ ہے جو اللہ روز آخر کا امیدوار ہو, اس سے کوئی منحرف ہو تو اللہ بے نیاز اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے. بعید نہیں کہ اللہ کبھی تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان محبت ڈال دے جن سے آج تم نے دشمنی مول لی ہے. اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور وہ غفور الرحیم ہے. یاد رکھیے, آج کسی کو اللہ کے نام پہ تھوڑا سا ہم ناراض بھی کر لیں گے نا, زیادہ عرصہ نہیں گزرے گا, پہلے سے بھی زیادہ آپ سے وہ محبت کرے گا انشاءاللہ. اللہ دلوں میں پھر محبت ڈالتا ہے. اللہ کے نبی نے انصاریوں سے فرمایا, کیا میں نے تمہیں گمراہی کی حالت میں نہیں پایا تھا؟ اب دیکھیں انداز ذرا بات کرنے کا. پھر اللہ نے میری وجہ سے تمہیں ہدایت دی اور تم متفرق تھے, میری وجہ سے اللہ نے تمہیں جمع کر دیا. بخاری کی روایت 4330. کیا پتہ چلا, جب قرآن آتا ہے نا پھر دلوں کے بغض اور کینے دور ہوتے ہیں, اور اگر قرآن پڑھ کے بھی نہ جائیں تو دوبارہ پڑھنے کی ضرورت ہے. حدیث میں کہ دوستوں کی دوستی کے وقت بھی اس بات کو پیش نظر رکھو کہ کیا جب اس سے کسی وقت دشمنی ہو جائے, اور دشمن کی دشمنی میں بھی حد سے تجاوز نہ کیا کرو, کیا خبر کب دوستی ہو جائے. ترمذی کی روایت 1997. بات تو سچ ہے نا, کہتے ہیں نا کتنے کڑوے نہ بنو کہ لوگ تھوک دیں اور اتنے میٹھے نہ بنو کہ لوگ نگل لیں, ہمیشہ بیچ میں رہیں. اعتدال بہت پیاری چیز ہے. بہت ایموشنل ہونا, جذباتی ہونا, میں نہیں ملوں گی اور اب میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتی, یہ اسلامی جملے نہیں ہیں. ہم سب کے بغیر رہ سکتے ہیں, اور ہم کسی کو نہیں یہ کہہ سکتے کہ آج کے بعد میں آپ کی شکل نہیں دیکھوں گی, یہ نہیں کہہ سکتے. اللہ تمہیں اس بات سے نہیں روکتا کہ تم ان لوگوں کے ساتھ نیکی اور انصاف کا برتاؤ کرو, اور جنہوں نے دین کے معاملے میں تم سے جنگ نہیں کی اور تمہیں گھروں سے نہیں نکالا, اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ ہمیں بھی انصاف کرنے والا بنا دے. وہ تمہیں جس بات سے روکتا ہے وہ تو یہ ہے, آپ اور میں بھی سن لیں کیونکہ اللہ روک رہا ہے نا, تو ہم نے بھی رکنا ہے انشاءاللہ. کیا؟ کہ تم ان لوگوں سے دوستی کرو جنہوں نے تم سے دین کے معاملے میں جنگ کی اور تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا ہے اور تمہارے اخراج میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے. ان سے جو لوگ دوستی کریں وہی ظالم ہیں. تو اللہ کے دشمنوں سے دوستیاں نہیں کرنی. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب مومن عورتیں ہجرت کر کے تمہارے پاس آئیں تو ان کے مومن ہونے کی جانچ پڑتال کیا کرو, اور ان کے ایمان کی حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے. پھر تمہیں جب معلوم ہو جائے کہ وہ مومن ہیں تو انہیں کفار کی طرف واپس نہ کرو, اور نہ وہ کفار کے لیے حلال ہے نہ کفار ان کے لیے. ان کے کافر شوہروں نے جو مہر ان کو دیے تھے وہ انہیں پھیر دو, اور ان سے نکاح کر لینے میں تم پر کوئی گناہ نہیں, جبکہ تم ان کے مہر ان کو ادا کر دو, اور تم خود بھی کافر عورتوں کو اپنے نکاح میں نہ روکے رکھو. جو مہر تم نے اپنی کافر بیویوں کو دیے تھے وہ تم واپس مانگ لو, اور جو مہر کافروں نے اپنی مسلمان بیویوں کو دیے تھے انہیں وہ واپس مانگ لیں. یہ اللہ کا حکم ہے, وہ تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہے, اللہ علیم و حکیم ہے. اور اگر تمہاری کافر بیویوں کے مہروں میں سے کچھ تمہیں کفار سے واپس نہ ملے اور پھر تمہاری نوبت آئے تو جن لوگوں کی بیویاں ادھر رہ گئیں ان کو اتنی رقم ادا کرو جو ان کے دیے ہوئے مہروں کے برابر ہوں, اور اس اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان لائے ہو. اتنی ڈیٹیل سے تو پانچ نمازوں کا ذکر نہیں ہے. یہ ہے انسانی معاملات کی اہمیت. پیچھے بھی سورۃ نساء میں اب ڈیٹیل سے حق مہر کی باتیں پڑھی ہیں نا, یہاں اصل میں وہی بیچ کا دور ہے کہ مسلمان اور کافروں کے جوڑ جب ملے اور ٹوٹے تو کیا رولز اینڈ ریگولیشن ہے. ساری بات کا خلاصہ یہ کہ اسلام کسی پہ ظلم نہیں کرتا. اے نبی, جب تمہارے پاس مومن عورتیں بیعت کرنے کے لیے آئیں اور اس بات کا عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں گی, چوری نہ کریں گی, زنا نہ کریں گی, اپنی اولاد کو قتل نہ کریں گی, اپنے ہاتھ پاؤں کے آگے کو بختان کھڑ کر نہ لائیں گی, اور کسی امر معروف میں تمہاری نافرمانی نہ کریں گی, تو ان سے بیعت لے لو اور ان کے حق میں اللہ سے دعائے مغفرت کرو. یقیناً اللہ درگزر فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. یہ تھی وہ بیعت کی آیات جو اللہ کے نبی ان عورتوں سے لیا کرتے تھے جو ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آتی تھی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جو مسلمان عورتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہجرت کر کے آتی تھیں ان کا امتحان اسی آیت سے ہوتا تھا. جو عورت ان تمام باتوں کا اقرار کر لیتی اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زبانی فرما دیتے کہ میں نے تم سے بیعت نہیں کی, کہ آپ ان کے ہاتھ سے ہاتھ ملاتے ہیں. اللہ کی قسم, آپ نے کبھی بیعت کرتے ہوئے کسی عورت کے ہاتھ کو ہاتھ نہیں لگایا.
تو پھر شیکنڈ کی کہاں اجازت ہے؟ عورت مردوں سے چوڑیاں پہن سکتی ہے؟ اور بے تکلفی میں دیور بھابھی ایک دوسرے کے ہاتھ پہ ہاتھ مار سکتے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے کہ جلتا ہوا انگارہ کسی کے ہاتھ پہ رکھا جائے یہ کم تکلیف دہ ہے کسی غیر محرم کے ساتھ کسی عورت کا ٹچ کرنا. اللہ ہمیں حیا عطا فرمائے. فرمایا صرف زبانی فرما دیتے کہ ان باتوں پر میں نے تیری بیعت لی. بخاری 4891. تو یہ بیعت کے وہ الفاظ بتاتے ہیں کہ دین کتنا سنجیدہ معاملہ ہے. آپ دیکھیے یہ پوری شکیں ہیں خواتین سے, ان ساری چیزوں پہ بیعت لیا جا رہا ہے نا. آج بھی دیکھیے ہم سے تو کوئی بیعت نہیں لیتا اور نہ لے گا, کیونکہ وہ نبی نے لے لی اپنے دور میں. نبی اور حکمرانی اکٹھی ہوتی, لیڈر اور یہ سب کچھ ہوتا تو پھر لیا جا سکتا تھا. لیکن اصل میں ان سب چیزوں پہ غور کریں, سوال کرتے ہم خود سے, میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک تو نہیں ٹھہراتی, میں چوری تو نہیں کرتی, زنا کا کوئی فعل مجھ سے سرزد تو نہیں ہوتا, کیا اپنی اولاد کو ابارشن کے نام پر ہی صحیح قتل تو نہیں کرتی, کیا بہتان ترازی تو نہیں کرتی, اور کیا میں اللہ کے رسول کی مکمل اطاعت کرتی ہوں؟ اللہ ہمیں پوری طرح دین میں داخل ہونے والا بنا دے. آپ دیکھیے یہاں خواتین کی باتیں ہیں. آپ جب سے پارا شروع ہوا آپ کو محسوس ہو رہا ہے نا کہ عورتوں ہی کی باتیں ہو رہی ہیں. تو ایک شعر سن لیجئے, بیگانہ رہے دین سے اگر مدرسہ زن, ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت. کلیئر ہے؟ کسی ایک کو نہیں سمجھ آیا تو میں بتا دوں, ہاتھ کھڑا کر دیں. کہتے ہیں کہ عورت کا مدرسہ اگر دین سے, یعنی عورت علم تو لے دین نہ سیکھے, دین کا علم نہ لے, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ جو علم اور ہنر اس نے سیکھے بھی ہیں نا, پروفیشنز, یہ تو سارے فن ہیں نا, تو یہ سب بھی اس کی زندگی کے لیے موت ہے. مطلب یہ کہ عورت کو دین کا علم لینا چاہیے. چلیے آپ میں سے کتنی عورتیں سوچتی ہیں کہ لینا. ماشاءاللہ, میں ان کی مدد اس لیے بیچ میں کرتی ہوں کہ اینڈ پہ آپ ذرا بے چین ہو جاتے ہیں. آج اینڈ پہ آپ لوگوں سے یہ ایک فارم فل کرائیں گے. آپ کو بتایا گیا نا کہ ابھی اس دور قرآن کے بعد آپ کے لیے ایک شارٹ کورس ڈیزائن دیا گیا ماشاءاللہ, اس کی ڈیٹیلز یہ سسٹرز آپ کے ساتھ شیئر کریں گی. کرنا کیا ہے آپ نے, بڑی سنجیدگی کے ساتھ 5 منٹ صرف لگائیں گے. آپ لوگ وہاں بیٹھ کر اپنا نام پتہ, یعنی جنہوں نے اس کورس میں آنا ہے, جگہ کا ارینجمنٹ ہو رہا ہے آپ لوگوں کی, کل فائنل جگہ بتا دیں گے انشاءاللہ. ادھر ہی قریب ہی ہوگی, یہی ہوگی یا اس کے ساتھ والی کو جگہ ہوگی, لیکن ہمیں انتظامات کرتے وقت یہ دیکھنا ہے کہ آپ میں سے کتنے لوگ آئیں گے. ٹھیک ہے, تو آپ سب لکھ دیں. جو لوگ نہیں لکھ کر دیں گے ہم سمجھیں گے وہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یا اس کو اپوزٹ کروا لیں, جنہوں نے نہیں آنا وہ لکھ کے دے دیں. کیا خیال ہے, یہ بہتر رہے گا, زیادہ لوگ آئیں گے نا اس میں. تو جو اس کورس میں نہیں آئیں گے کراس مارکنگ کر دیں, وہ زیادہ ایزی ہو جائے گا. تو آپ باہر ریسپشن والوں کو اپنی کوئی مجبوری بتا کر چلے جائیں. اسی طرح میں نے کل خوشاب والوں کو بھی آفر دی تھی کہ آپ ان جو ادھر کورس ہونا ہے ہم خوشاب میں رہنے والی سسٹرز کے لیے ادھر بھی ارینج کر سکتے ہیں. کتنی سسٹرز یہاں بیٹھی ہوئی ہیں اس وقت خوشاب سے؟ چلیں ماشاءاللہ, پھر بھی اچھا ہینڈ فل ہے. آپ چاہیں تو بات کر لیں بعد میں فرض سسٹر سے, آپ کے لیے ادھر ارینج کرتے ہیں, آپ کو پھر ادھر نہیں آنا پڑے گا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وقتوں میں برکت عطا فرمائے. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو ان لوگوں کو دوست نہ بناؤ جن پر اللہ نے غضب فرمایا, جو آخرت سے اسی طرح مایوس ہیں جس طرح قبروں میں پڑے ہوئے کافر مایوس ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے اور کفر سے بچا دے. اگلی سورت صف ہے, مسلمانوں کو آرگنائزیشن سکھاتی ہے. ایسے لگتا ہے اس صورت کو تو گلی گلی کونے کونے میں پڑھنے کی ضرورت ہے. اور جہاں بسوں کی اور ویگنوں کی اور رکشوں کی اور چنچنیوں کی لائنیں ایک دوسرے میں گھسی ہوتی ہیں, ان کو صورت صف ضرور پڑھانے کی ضرورت ہے. دیکھیے صف, صافات نام کی ایک صورت پہلے پڑھی تھی نا, تو یہاں صف آ رہی ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام ڈسپلن کو کتنا سمجھتا ہے. اس پوری صورت کا بنیادی تھیم ہے اختلافات کو برداشت کرنے کا امتحان. یہ امت نہیں جڑے گی, فرقے نہیں ختم ہوں گے, جماعتیں گروہ فرقے نہیں ختم ہوں گے جب تک ہم ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات کو برداشت نہیں کریں گے. ایک جملہ بول دیتی ہوں, اختلاف گوارا ہے مخالفت میں نہیں ڈھلنا. جب ہم مخالفت میں ڈھل جاتے ہیں اور لڑنے بھڑنے لگ جاتے ہیں وہ درست نہیں ہے. تو امت کو جوڑنے والی چیز کیا ہے, کامن گراؤنڈ پہ بات کرو اور اللہ کی کتاب اور نبی کی بات کو بیچ میں کامن کر لو. تلاوت سنتے ہیں شروع کی آیتوں کی. اعوذ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض
وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. اللہ کی تسبیح کی ہے ہر اس چیز نے جو آسمانوں اور زمین میں ہے اور وہ غالب اور حکیم ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تم کیوں وہ بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ اللہ کے نزدیک یہ سخت ناپسندیدہ حرکت ہے کہ تم کہو وہ بات جو کرتے نہیں ہو. قول اور فعل کا تضاد, یہ منافق کی علامت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا منافق کی تین آتے ہیں, وعدہ کرے تو خلاف کرے. سوچیے, وعدے کر کے بھول تو نہیں جاتے, اور یہ تو نہیں کہتے وہ وعدہ ہی کیا جو وفا کیا جائے. اللہ ہمیں وعدوں کو پورا کرنے والا بنائے. دوسری بار بات کرے تو جھوٹ بولے, اور جب امانت دی جائے تو خیانت کرے. بخاری کی روایت 33 ہے. اور جو بچوں کو بھی کہتے ہیں نا, وہ کیا کریں. ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, ایک صحابی خود بیان کرتے ہیں اپنا واقعہ کہ میں چھوٹا سا تھا, کھیل کود کے لیے جانے لگا تو میری ماں نے مجھے آواز دی, ادھر آ تجھے کچھ دوں گی. آپ نے کہا کیا تو کچھ دینا چاہتی ہے؟ کہا ہاں. کہا کیا؟ کہا کھجوریں دوں گی. آپ نے فرمایا پھر خیر, ورنہ یاد رکھو کچھ نہ دینے کا ارادہ ہوتا اور یوں کہتی تو تم پر ایک جھوٹ لکھا جاتا. ابو داؤد 4991. ساری ماؤں کے لیے ایک ریمائنڈر ہے. ان چھوٹے چھوٹے بچوں سے بھی اگر کوئی وعدے کرتے ہیں تو پورے کریں, سوچ کے بولیں. جھوٹ بچے سے بھی نہیں بول سکتے, بڑے سے تو کیا بولنا. اللہ کو تو پسند وہ لوگ ہیں جو اس کی راہ میں اس طرح صف بستہ ہو کر لڑتے ہیں گویا کہ وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. مومن اینٹوں کی طرح ہوتے ہیں, اللہ کرے ہم ایسے جڑ جائیں. اور اینٹوں کے بیچ میں مسالہ یا وہ جوڑنے والی چیز کیا ہوتی ہے؟ پلسٹر سا ہوتا ہے نا. ہمارے دلوں میں جو بیچ میں جوڑنے والی چیز ہے نا, وہ الفت ہے. قرآن اور رسول کی, اللہ کی محبت, یہ دلوں کو جوڑتی ہے. اللہ سب دین کے کام کرنے والوں کے دل جوڑ دے. اور یاد کرو موسیٰ کی وہ بات جو اس نے اپنی قوم سے کہی تھی, اے میری قوم کے لوگوں, تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو حالانکہ تم خوب جانتے ہو کہ میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں. پھر جب انہوں نے ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے ان کے دل ٹیڑھے کر دیے. اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. دعا کیجیے اللہ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا ہونے سے بچا لے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. اللہ کے نبی نے فرمایا جب کبھی آپ کو ستایا جاتا نا, بہت ستائے گئے, کبھی سیرت پڑھیں گے آپ تو روئیں گے. سچی بتا رہی ہوں, شاید میں نے دیکھا قرآن پڑھتے ہوئے بھی وہ لوگ نہیں روتے جو سیرت پڑھتے ہوئے روتے ہیں. پھر پتہ چلتا ہے نبی کیا تھے. ابھی تو ہم نے صرف ان کو نعتوں میں اور اس طرح سے دور دور سے دیکھا ہے نا. سیرت پڑھنے کے بعد آپ کو نبی ایسے لگیں گے آپ کے ارد گرد رہتے ہیں, بالکل ایک زندہ اور جاوید ہستی کی صورت میں نظر آتے ہیں. جب آپ کو بہت ستایا جاتا تو آپ کہتے رحمت اللہ علی موسیٰ, اللہ تعالیٰ موسیٰ پر رحمت نازل فرمائے. وہ تو اس سے بھی زیادہ ستائے گئے لیکن پھر بھی صابر رہے. یہ ہے وتواصوا بالحق کی وتواصوا بالصبر. بخاری کی روایت 4335 نمبر کی. اور یاد کرو عیسیٰ ابن مریم کو وہ بات جو اس نے کہی تھی کہ بنی اسرائیل میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا ہوں, بھیجا ہوا رسول ہوں, تصدیق کرنے والا اس تورات کی جو مجھ سے پہلے آئی بھی موجود ہے, اور بشارت دینے والا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آئے گا. نوٹ کریں, انجیل میں اللہ کے نبی کی آمد کی خبریں تھی, اسی کا ذکر ہے.
نام کیا ہوگا؟ جس کا نام احمد ہوگا، مگر جب وہ ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آ گئے تو لوگوں نے کیا کیا جو اکثر لوگ کرتے ہیں، اور وہ کیا؟ انہوں نے کہا یہ تو صریح دھوکا ہے. کیا پتہ چلا کہ لوگ پہلے بہت مانگتے ہیں چیزیں، جب مل جاتی ہیں تو ناقدری کرتے ہیں. اب بھلا اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹے بہتان باندھے، حالانکہ اسے اسلام یعنی اللہ کے آگے سر تاج جھکا دینے کی دعوت دی جا رہی ہو. ایسے ظالموں کو اللہ ہدایت نہیں دیا کرتا. یہ لوگ اپنے منہ کی پھوکوں سے اللہ کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، اور اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ اپنے نور کو پورا پھیلا کر رہے گا، خواہ کافروں کو یہ بہت ہی ناگوار ہو. نور سے یہاں کیا مراد ہے؟ اسلام. منہ کی پھوکے کیا ہیں؟ نیگیٹو پروپیگنڈے. کل کا منہ کفار کے منہ سے بولی ہوئی باتیں تھے، آج کا منہ کیا ہے؟ یہ دیکھیں، میں ادھر بولوں گی نا، ایک چھوٹی سی پھوک ماروں گی نا، تو آپ کے ہال کے آخری کونے تک جائے گی آواز، اور اگر یہ پھوک نیٹ پہ چلی گئی تو پورے گلوب پہ جائے گی. حقیقت ہے مسلمانوں کے لیے یہاں اپنے اس تھیم کو یاد کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم باعزت قوم ہیں. آج مسلمانوں کو تو چھوڑیے، اسلام کو مٹانے کی جو کوششیں اور خواہشیں ہیں اس کے آگے بند باندھنا انشاءاللہ. اور یہ کبھی ہوگا نہیں کہ وہ اسلام کو ختم کریں، اصل بات ہے کہ ہم مسلمان بن جائیں ٹھیک، تو انشاءاللہ ان کی کوششیں ناکام ہیں. یہی بات شاعر نے کہی کہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھوکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. اور اے اللہ اسلام کو کبھی نہ بجھانا، ہماری نسلیں بھی اسلام پہ رہیں اور ان کی نسلوں کی نسلیں بھی اسلام پہ رہیں. وہی تو ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے پورے کے پورے دین پر غالب کر دے. ہاں مشرکین کو یہ کیسا ہی ناگوار گزرا ہو. یاد آ رہی ہے مکھن والی مثال سورۃ توبہ میں دی تھی؟ اسلام دب کے رہنے والا مذہب ہی نہیں ہے، دین نہیں ہے، یہ مذہب ہے بھی نہیں، یہ دین ہے، زندگی کا طریقہ ہے. جو اس کو دبائے گا نا، وہ جیسے لسی کے اوپر بٹر آ جاتا ہے نا، اس کو دبائیں وہ پھر تھوڑی دیر میں اوپر آتا ہے. اسلام ہر دور میں غالب رہا. یہ آج کل ہمیں دبا ہوا کیوں دکھ رہا ہے؟ کیونکہ ہم مسلمان ہی اس کو دبانے کی کوششوں میں. اللہ تعالی ہماری اصلاح فرما دے. اب ایک تجارت آپ سب کے لیے، میرے بھی لیے. بہت سارے لوگ لفظ تجارت سے بہت خوش ہوتے ہیں نا، کیونکہ نفع کی امید ہوتی ہے، پروفٹ ملتا ہے اور پیسے انویسٹ کر دیتا ہے انسان کہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ایک ایسی انویسٹمنٹ کی دعوت دیتے ہیں، سنتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم الی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ہم سب ادھر والے بھی باہر سے سننے والے بھی، میں بتاؤں تم کو وہ تجارت جو تمہیں عذاب علیم سے بچا دے؟ چاہتے ہیں نا، کون نہیں چاہتا بتائیں، ہم سب چاہتے ہیں نا. تو کیا ہے وہ تجارت؟ ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، پہلی شرط. پھر اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے. جہاد کیسے؟ جد و جہد. اور بار بار بات ہوتی ہے کہ جہاد سے مراد تلوار پکڑنا نہیں ہے، قلم پکڑنا. آج کے دور کا تو جہاد سراسر علمی جہاد ہے. ہم نے غیروں تک کو نہیں بتایا ابھی کہ اسلام ہے کیا. تو کیا کرنا ہے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد؟ اپنی جان اور مال سے جہاد کرنا ہے، جہالت کے خلاف، کفر کے خلاف، بے دینی کے خلاف. یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو. چلیے یہ تو شرطیں تھیں، ملے گا کیا؟ کیونکہ بزنس کے لفظ کے ساتھ فوراً ہم پوچھتے ہیں نا، اچھا اگلی بات بتائیں نا، آپ کو کیا ملے گا؟ کوئی آپ سے کہ آپ شیئر ڈال دیں اپنا، تو شیئر کے بعد ملنا کیا ہے؟ سن لیجئے. نمبر ایک، اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا. سوچیے ذرا، کوئی اپنا گناہ یاد کرے. یہاں آنے سے پہلے ایک سسٹر نے مجھے بھی رلا دیا. کہیں بھی تھی، کوئی بھی تھی، آپ کو کیا لگے؟ صرف پانچ کلاسیں ہوئی ہیں اس جگہ، پانچ صورتیں پڑھی ہم نے، چار کے پانچ، آج پانچواں دن تھا. پھوٹ پھوٹ کے ایک سسٹر ہوئی ہے، کہتی ہے ان پانچ دنوں نے میری زندگی بدل دی. تھوڑا ہلکا پھلکا قرآن کا تدبر، کوئی بڑی باتیں بھی نیواں میں کرتی، اتنا پھوٹ کے روئی. کہتی ہے میرا دل کرتا ہے میں اپنے آپ کو کچھ دن کے لیے اللہ کے حوالے کر دوں. تو یاد رکھیے، اور رلا کیا رہی تھی چیز؟ گناہ. ہم بھی اپنے گناہ یاد کریں، کیوں ڈھیٹ ہو گئے ہم گناہوں پہ؟ فرمایا اس تجارت میں سب سے پہلے تمہارے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے.
پھر اور تم کو ایسے باغوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور ابدی قیام کی جنتوں میں بہترین گھر تمہیں عطا فرمائے گا، اور یہ ہے ذالک هو الفوز العظیم، ذالک الفوز العظیم، یہ ہے بہت بڑی کامیابی۔ سچ بتائیں کس کس کو یہ ڈیل منظور ہے؟ کون کون اس تجارت میں اپنا شیئر ڈالنا چاہتا ہے؟ الحمدللہ، آپ دیکھیں نا، ہر قیمت پہ ہم نے دردناک عذاب سے بچنا ہے نا۔ اگر آپ اگلی سلائڈ کو دیکھیں تو یہ بہترین تجارت کی شقیں ہیں۔ پہلی بات، دردناک عذاب سے بچنا ہے، کیا کریں؟ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان، اپنے اعمال کو چیک کرنا، سمعنا واطعنا کہنا، اللہ کی راہ میں جد و جہد کرنا، جانوں اور مالوں سے بہترین جہاد اور جہاد بن نفس کرنا۔ یہ سب کرنے سے کیا ملے گا؟ نمبر ایک، گناہوں کی بخشش۔ دوسری بات، جنتوں میں داخلہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ پھر پاکیزہ محلات، ہمیشہ رہنے کی جگہ، اور یہ عظیم کامیابی ہے۔ کوئی ہے جو اپنا حصہ نہ ڈالے گا؟ شیئرز ڈالنا ہے۔ یاد رکھیے، حصہ ڈالنے کا لفظ بڑا پیارا لگتا ہے۔ اکثر ساتھی باہر کے لوگ ادھر ادھر جب بھی ہوتے ہیں نا، تو مجھے کہتے ہیں آپ ہمیں جب بھی کوئی نیکی کا کام ہو، پروجیکٹ چلتے رہتے ہیں بہت چھوٹے موٹے، کسی میں اسکلز چاہیے ہوتی ہیں، کسی میں وقت چاہیے ہوتا ہے، کسی میں بولنا ہے، کسی میں سننا ہے، تو اکثر ساتھی کہتے ہیں پلیز ہمیں موقع دیجیے گا، ہم اپنا حصہ ڈالیں گے۔ تو یہ جو شیئرز خریدنے کا کام ہے نا، یہ اس میں گلی گلی کونے کونے میں آپ کو موقع ملیں گے۔ جب حصہ ڈلے گا تو نفع کس کو ملے گا؟ ہمیں ملے گا نا۔ تو دعا کریں اللہ آپ کے بھی حصے ڈلوا لے نیکیوں میں۔ آج کے بعد اگر کبھی بھی دین کے نام پہ آپ کو کچھ دینا پڑے نا، تو یہ نہ کہیے گا کہ ہم ڈونیشن دے رہے ہیں۔ ایک کوڈ ورڈ رکھ لیں اپنے لیے، اور وہ کیا؟ میں اپنا حصہ ڈال رہی ہوں۔ یہ جو آپ کو سکول دکھایا ہے نا ناروے کا، جب یہ سکول لے لیا تو سب کی کوششوں سے لیا تھا نا، تو پھر ہم نے بیٹھ کر ایک دن بانٹ کی، بڑے بڑے جو قریبی ساتھی تھے بہت، انہیں کہا کہ یہ آپ کا ہے، حصے بانٹ دیے، یہ کمرہ فرت کا ہے، وہ کمرہ اکیلا کا ہے، یہ عطیہ کا ہے، یہ شاکرہ کا ہے، یہ سمیہ کا ہے، اس طرح سے بانٹ کی کہ یہ آپ کا حصہ ہے۔ صاف رکھنا ہے رکھ لیں، گندا رکھنا ہے گندے، یہ آپ کا حصہ ہے۔ چاہیں تو ہم آپ کے نام لکھوا دیتے ہیں لیگل ڈاکیومنٹس میں، یہ اسکول آپ کا ہے۔ الحمدللہ، حصے مل جاتے ہیں نا تو خوشی بڑی ہوتی ہے۔ آپ یاد رکھیے کہ جو چیز آپ کو اپنی لگتی ہے نا، آپ اسی کو پھر سنبھالتے اور دیکھتے ہیں۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں نیکی کے ہر کام میں ہمارا حصہ ہو۔ آتا ہے کرنا نہیں تو بھی ٹھیک ہے، نہیں آتا تو سیکھ لیں، لیکن کبھی یہ نہ کہیں کہ مجھے نہیں کرنا۔ اب یہاں ایک نیگیٹو جملہ بھی بول دوں، جن کو بہت کچھ کرنا آتا ہے اور وہ گھر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے پاس وقت ہے اور وہ وقت نہیں دے رہے، سکلز ہیں اور دے نہیں رہے، کمپیوٹر چلانے آتے ہیں نہیں چلا رہے، اور باقی بھی چیزیں، تو پھر سوچیے محرومی ان کی ہے کہ دین کی؟ دین کبھی محروم نہیں رہا۔ واللہ ہی اسلام کو میری ضرورت نہیں ہے، مجھے اسلام کی ضرورت ہے۔ میں حصہ نہیں ڈالوں گی، میرا حصہ آ کے کوئی اور ڈال جائے گا۔ اصل بات ہے کہ محروم ہم رہ جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہر نیکی میں حصہ ڈالے۔ اور یہ تو آخرت کی باتیں لگ رہی ہیں نا، دنیا میں کیا ملے گا اس کو سنیے گا۔ اور وہ دوسری چیز جو تم چاہتے ہو وہ بھی تمہیں دے گا، اللہ کی طرف سے نصرت اور قریبی حاصل ہو جانے والی فتح۔ اے نبی، اہل ایمان کو اس کی بشارت دے دو۔ کیا پتہ چلا؟ کہ دنیا اور آخرت میں بھی ملے گا۔ مت سوچیے کہ آخرت میں ملتا ہے، دنیا میں بھی ملتا ہے، اور بہت ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی نعمتیں عطا فرمائے۔ کرنا کیا ہے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی؟ اطاعت اللہ اور اطاعت رسول، اور محنت، لگن اور جذبے سے ملے گی۔ تو محنت کی عادت ڈالنی ہے، لگن اور جذبوں سے کام کرنا ہے انشاءاللہ۔ پھر فرمایا، لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے مددگار بنو۔ عربی میں پڑھوں پھر آپ کو لگے گا یہ اللہ نے پکارا ہے، اردو میں تو ہم خود بولتے ہیں نا۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے مددگار بن جاؤ۔ کتنے لوگ جواب میں کہتے ہیں لبیک، تو پھر مہاجر کدھر گئے؟ سارے انصار اللہ بن گئے تو مہاجر کدھر گئے؟ ہم انصار بھی اور مہاجر بھی۔ یاد ہے سورۃ توبہ کی میں نے آپ کو تھوڑی بتائی تھی باتیں، کہ جو پہلے سے جمے ہوئے لوگ ہیں نا، جن کے گھر والے اب مطمئن ہو گئے کہ انہوں نے نہیں یہ کام چھوڑنے، وہ مہاجر ہیں، وہ انصار ہیں۔
اور مہاجر کون ہے؟ جو نئے نئے ابھی گناہ کو چھوڑ کر آ رہے ہیں. آپ سب کو بانٹوں تو دو حصوں میں, جو ماشاءاللہ پہلے سے دین سے جڑے ہوئے ان کے گھر والے اور وہ سب مل جل کے دین سیکھ سکھا اور خدمت کریں, وہ کون ہیں؟ انصار ہیں. اور جو اس سال پہلی دفعہ دورہ قرآن سن رہے ہیں وہ مہاجر ہیں. ذرا میں مہاجروں کے ہاتھ کھڑے دیکھ سکتی ہوں؟ آپ میں سے کس کس نے پہلی دفعہ قرآن سیکھا؟ ماشاءاللہ. تو ذرا انصارِ جوہر آباد ذرا نظر ڈال لیں, بات سمجھ رہے ہیں؟ آپ کو دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصار اور ایک مہاجر کا ہاتھ جوڑا تھا اور ان کو ایک ایک کے سپرد کر دیا تھا, اور آخر میں بتایا آپ کو حضرت علی کے لیے کوئی نہ بچا, تو پھر ان کا ہاتھ کس نے تھاما؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھاما تھا. تو آپ دیکھیں کتنے انصار ہیں ادھر, تو پھر اتنے مہاجر بھی چاہیے. یہ دعا کرے اللہ کہ ہم ہاتھ پکڑ کر ایک دوسرے کے جنت میں چلے جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ گناہوں سے ہجرتیں قبول فرمائے ہماری, اور ہمیں اس کی توفیق بھی دے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اللہ کے مددگار بنو, اور ہم اپنے ورلڈ وائڈ اپنے سارے جس کو لوگ سٹاف کہتے ہیں نا, نور القرآن کے پلیٹ فارم پہ ہم اس کو انصار اللہ کہتے ہیں, ایسے ہی پیارا بڑا لگتا ہے. اور اس سے جو روح پیدا ہوتی ہے, کسی کو آپ کہتے ہیں نا آپ سٹاف ہیں, تو وہ فوراً ہی کچھ اور سوچنے لگ جاتا ہے. ہاں, اور انصار اللہ کہے نا تو خدمت گار بن جاتا ہے, اور اللہ میں سب کو خدمت گار بنا دے. جس طرح عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں کو خطاب کر کے کہا تھا, کون ہے اللہ کی طرف بلانے میں میرا مددگار؟ من انصاری اللہ. کس نے کہا یہ؟ نبی نے. تو کیا نبیوں کو بھی مددگاروں کی ضرورت ہوتی ہے؟ بالکل ہوتی ہے. یاد رکھیے, چاہے وقت کا نبی آج دنیا میں آ جائے, اس کو بھی انصار اللہ کی ضرورت ہوگی. اور یہی ہے جس کو لوگ ٹیم کہتے ہیں. بہت سارے لوگ دین کی کام کی خواہش بڑی رکھتے ہیں, یہ جملہ نہیں بولنا آتا, من انصاری اللہ. میں آپ کو پڑھا رہی ہوں اور میں آپ سے ایک جملہ پوچھوں, من انصاری اللہ, آپ میں سے اس کام میں میرا کون کون معاون ہے, تو کون ہاتھ کھڑے کرے گا؟ الحمدللہ, اللہ آپ کے یہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کو ہی قبول کر لے, اور اللہ اسی پہ جنت دے دے, ہم سے کرائے کچھ بھی نہ. لیکن یقین کیجئے کہ انصار اللہ کے بغیر دنیا میں کوئی کام نہیں ہوتا. اللہ کے نبی کو بھی انصار مدینہ نے سپورٹ کیا تھا نا, اور صحابہ حضرت عیسیٰ کو بھی. دیکھیے کیا جواب ملتا ہے. حواریوں نے جواب دیا, ہم ہیں اللہ کے مددگار. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو صحابی کہتے ہیں نا, تو حضرت عیسیٰ کے ساتھیوں کو حواری کہتے ہیں. وہی بات ہے ادھر. اس وقت بنی اسرائیل کا ایک گروہ ایمان لایا اور دوسرے گروہ نے انکار کیا. پھر ہم نے ایمان لانے والوں کی ان کے دشمنوں کے مقابلے میں تائید کی, اور وہی غالب ہو کر رہے. تو اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں انصار اللہ بنا دے, اور اللہ پھر ہمیں غالب بھی کر دے. آج میری آواز تھوڑی سی آپ کو دبی بھی لگ رہی ہے, یہ پہ بیچ میں رکتی ہوں, میں تیز نہیں بڑھ پا رہی, تو تھوڑا سا وقت ہو رہا ہے تو اٹس اوکے, چلنے دو نا, کیونکہ میں تیز بولوں گی تو کہیں بھی گلا رک جائے گا. تو تھوڑی سی تلاوت سن دے, بیچ میں تلاوت سے بھی مجھے تھوڑا سا ریلیکسیشن ملتا ہے. سورج جمعہ کی ابتدائی آیتیں, جب تک سسٹر ریڈی ہوتی ہیں تو لکھ لیجئے کہ سورج جمعہ کا تھیم مال کا امتحان. پوری سورت امتحان سے بھری, پورا پارا امتحانوں سے بھرا ہوا ہے. اس میں ہم دیکھیں گے کہ صحابہ کرام کو اللہ نے کس طرح مال کے امتحان میں ڈالا. ایک موقع تھا, خشک سالی تھی, بہت ہی تنگی ترشی تھی. ایک قافلہ جو بڑی دیر سے منتظر تھے صحابہ اس کے آنے کے لیے, ملک شام سے تجارت کا سامان اس پہ آنا تھا, تو وہ ابھی آیا نہیں تھا. روز انتظار کرتے لیکن نہیں آتا تھا. جمعے کے دن عین جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ دے کی خطبہ پڑھانے کے لیے ممبر پہ کھڑے ہوئے, باہر سے وہ آوازیں اور نکارے بجنے شروع ہو گئے جو قافلوں کے آنے پہ بجتے تھے. اس وقت وقتی طور پہ صحابہ کرام میں سے کچھ لوگ بھول گئے کہ کہاں کھڑے ہیں, اپنا مال لینے باہر چلے گئے. انسان تھے نا. اللہ کو یہ چیز کیسی لگی, اس پہ صورت میں آیتیں نازل ہو گئیں. انشاءاللہ ابھی ہم ترجمہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو
عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة جمعة. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اللہ کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے. بادشاہ ہے اور قدوس زبردست اور حکیم ہے. وہی ہے جس نے امیوں کے اندر ایک رسول خود انہی میں سے اٹھایا جو انہیں اس کی آیات سناتا ہے، ان کی زندگی سنوارتا ہے اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. اور اس رسول کی بعثت ان دوسرے لوگوں کے لیے بھی ہے جو بھی ان سے نہیں ملے ہیں. اللہ زبردست اور حکیم ہے، اس کا فضل ہے جسے چاہتا دیتا ہے اور وہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. نبی نے یہ کام کیا تھا جو انشاءاللہ ہم نے کرنا ہے، تعلیم کتاب، حکمت اور اسی طرح سے تزکیہ. یاد رکھیے کہ یہ تھا اسلام، صحابہ کا نصاب جس سے صحابہ کی تربیت ہوئی اور پھر وہ دین کے ہر معاملے میں دوسروں سے آگے بڑھ کے نکل گئے. اللہ ہمیں بھی ان کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا دے. لوگوں کو تورات کا حامل بنایا گیا مگر انہوں نے اس کا بار نہ اٹھایا. ان کی مثال اس گدھے کی سی ہے جس پر کتابیں لدی ہوئی ہوں. اس سے بھی زیادہ بری مثال ان لوگوں کی ہے جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا. ایسے ظالموں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا. بہت ہی بری مثال ہے. سورۃ الاعراف میں ایک مثال پڑھی تھی، کمثل القلب. وہ شخص جس کو اللہ نے دین کا علم دیا لیکن خواہشوں میں پڑ گیا تو کتے کی طرح رال ٹپکنے لگی. یہاں گدھے کی مثال ہے. حقیقت کیا ہے؟ آج کے مسلمانوں کے حالات پہ ذرا سی نظر ڈالیں. کوئی بھی کتاب جب پڑھی جاتی ہے تو اپنے معنی کو ظاہر کرتی ہے. بے عمل انسان کی مثال گدھے کی ہے. کس کو معلوم نہیں کہ اس کی پیٹھ پر جو کتابیں ہیں ان میں کیا لکھا ہے. آج ہم نے اپنی کتاب کو، کون سی کتاب ہے آپ کی؟ میری قرآن کو، صرف برکت وظائف ختم کی کتاب بنا دیا. اس کے احکامات کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. شاعر نے اس حالت کو اس طرح سے پیش کیا، یعنی آج امت مسلمہ میں قرآن کس طرح پڑھا جاتا ہے اور اس کا اثر کیا دکھتا ہے. اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں، مکاریو ایاریو غداریو ہے جان، اب بنتا ہے ان چار عناصر سے مسلمان. انہوں نے کیا کہا تھا؟ جباریو کو دوسیو، جبروتیو جباریو، کفاریو غفاریو کو دوسیو. یہ چار عناصر سے آج کا مسلمان کیسا ہو گیا؟ قاری اسے کہنا تو بڑی دور کی بات ہے یارو، اس نے تو کبھی کھول کے دیکھا نہیں قرآن. اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں، کردار کا، گفتار کا، اعمال کا مومن، قائل نہیں ایسے کسی جنجال کا مومن، سرحد کا ہے مومن کوئی بنگال کا مومن، ڈھونڈے سے بھی ملتا نہیں قرآن کا مومن. اقبال، تیرے دیس کا کیا حال سناؤں. اگر مبالغہ بھی ہوگا تو کچھ نہ کچھ ریالٹی تو ہے نا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ قرآن نہیں پڑھتے. لوگ بہت پیارے ہیں، قرآن نہیں پڑھا ہوا. میں تو ابھی سے سوچ کے مسکرا جاتی ہوں کہ جب ایسے صاف دل والے سیدھے سادھے لوگوں کو قرآن ملے گا پھر یہ پتہ چلے گا انصار مدینہ کیسے تھے. یاد رکھیے، اللہ کے نبی نے کو بھی اللہ نے جن لوگوں میں چنا تھا نا، وہ بڑے صاف ستھرے لوگ تھے. آپ کبھی یہ سیرت پڑھیں گے نا تو شروع میں حالات لکھے ہوئے بتایا گیا کہ عربوں کو کیوں چنا. تو عربوں میں کچھ خوبیاں تھیں جس میں ایک بہت سادگی تھی، دل میں کچھ نہیں رکھتے تھے، مہمان نواز بہت تھے.
تکلفات کو پسند نہیں کرتے تھے. ان خوبیوں کے بنا پہ اللہ کے نبی کو اللہ نے وہاں پہنچایا اور ان سے مطلب اللہ نے کام لیا. تو میں نے دیکھا ہے کہ واقعی پھر ایسے ہی لوگوں کو جب قرآن ملتا ہے تو وہی سب کام کرنے والے ہوتے ہیں, باقی بہت سارے لوگ تو صرف مصلحتوں میں پڑے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اس قرآن پہ عمل والا بنا دے. ان سے کہو جو لوگ, اے لوگوں جو یہودی بن گئے ہو, اگر تمہیں یہ گھمنڈ ہے کہ باقی سب لوگوں کو چھوڑ کر بس تم ہی اللہ کے چہیتے ہو تو موت کی تمنا کرو. اگر تم اپنے اس زون میں سچے ہو, موت کی تمنا, پیچھے بھی بات ہوئی تھی پہلے پارے میں, یہاں پھر آ گئی. حقیقت ہے کہ موت سے ہر ایک ڈرتا ہے, کیسے, لیکن یہ ہرگز اس کی تمنا نہ کریں گے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے جو یہ کر چکے ہیں, اور اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے. لفظ موت کیا ہے, آیت 8 کو دیکھیے. ان سے کہو جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تو تمہیں آ کر رہے گی, پھر تم اس کے سامنے پیش کیے جاؤ گے جو پوشیدہ اور ظاہر کا جاننے والا ہے, وہ تمہیں بتا دے گا تم کیا کچھ کرتے رہے ہو. موت, موت کا خوف فطری ہے. پہلی بات, جب اگلی تیاری نہ کی ہو تو موت کا لفظ دل میں گھبراہٹ پیدا کر دیتا ہے. اور لوگ لفظ موت سے کیسے ڈرتے ہیں, اور خاص طور پہ بعض دفعہ لوگ فن کے نام پہ موت سے کیسے ڈرتے ہیں. لائٹس کم ہوں گی تو دکھیں گے آپ کو ایکسپریشنز. یہ ایک جگہ ہے, اگر آپ اس کو لائٹس کو کم کر کے دیکھیے گا, یہ دیکھیے, یہ کوئی فن پلیکس بنا ہوا ہے. اوپر پہاڑیوں سے اوپر انہوں نے لمبی لمبی ڈنڈیاں رکھی ہوئی ہیں, اور اس کے اوپر ایک شیشے کا واک تھرو بنایا ہوا ہے, اور لوگ ادھر سے گزر کر اس جگہ پہ جاتے ہیں. شوق میں چڑھ تو جاتے ہیں, لیکن وہاں جا کر جب نیچے اتنی گہرائی دکھتی ہے, آپ ذرا ان کی شکلیں دیکھیں, ذرا صرف آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ فن کے لیے گئے ہوئے ہیں, ابھی اور بھی بہت کچھ دیکھیں گے آپ لوگ. آپ کو پتا کہ نیچے شیشے اور نیچے بہت گہری کھائی ہے اور پہاڑ کے اوپر ڈنڈی. اچھا بیٹھ کے مجھے بھی ڈر لگنے لگ گیا ادھر, یہ دیکھیے. اور وہ دیکھیں نیچے شیشے ایسے لگ رہے نا کہ کچھ بھی نہیں ہے, اور اگر ٹوٹ جائے تو کیا بنے, یہ ہے تو پھر ہونا. اور وہ نیچے دیکھ بھی نہیں رہی سسٹر, شک الٹی لیٹی. ابھی آ گیا, اب اس سے بھی اچھی چیز دیکھنے والے ہیں. ایسے لگ رہا ہے ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں ان کو. تو کوئی پوچھے اوپر چڑھے کیوں, کوئی جتنا مرضی کہے کہ مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا, موت سے ڈر لگتا ہے. خوف سے انسان کا رنگ فک ہو جاتا ہے, آپ کو پتا ہے. آنکھیں بند کی ہوئی ہیں اس شخص نے کہ میں دیکھوں نہ کہ میں کدھر سے گزر رہا ہوں. اور آپ تھوڑا سا اس کو سنجیدہ لیں, پل سرات سے گزرتے ہوئے کیا ہوگا, اس کے نیچے تو آگ ہوگی, ادھر تو کھائی ہے. اور آگے دکھایا تھا انہوں نے کہ ایک ڈاگ ہے, کتا بھی نہیں جا رہا, وہ بھی نہیں گزرنا چاہتا. اب ذرا اس آیت کو سوچ کے اور پھر اپنی اپنی موت کو سوچتے ہم. اللہ اکبر. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولا یتمنوه ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین قل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقیکم ثم تردون الى عالم الغیب والشہادۃ فینبئکم بما کنتم تعملون. بتائیے اس گھاٹی سے گزرنا زیادہ مشکل ہے کہ پل سرات سے گزرنا, اور موت کی گھاٹی سے گزرنا, اور ان کے ساتھ یہاں جو ہو رہا ہے وہ زیادہ برا ہے کہ آگے جا کے کفر کی بنیاد پہ جو ہونے والا ہے وہ برا ہے. تو ہمیشہ دعا کریں اللہ سے کہ اللہ ہماری موت کو آسان کرنا, ہمیں موت کی سختیوں سے اور گھبراہٹوں سے بچا کے رکھنا. اسی لیے فرمایا یہ ہرگز اس کی تمنا نہیں کریں گے اپنے ان کاموں سے کی وجہ سے. بخاری کی روایت ہے, ابو جہل نے کہا اگر میں محمد کو کعبہ کے پاس دیکھوں گا صلی اللہ علیہ وسلم
تو اس کی گردن ناپوں گا. جب یہ خبر آپ کو پہنچی تو آپ نے فرمایا اگر یہ ایسا کرتا تو سب کے دیکھتے ہوئے فرشتے اسے پکڑ لیتے, اور اگر یہود میرے مقابلے پر آ کر موت طلب کرتے تو یقیناً وہ مر جاتے اور اپنی جگہ جہنم میں دیکھ لیتے, اور اگر مباہلے کے لیے لوگ نکلتے تو وہ لوٹ کر اپنے اہل و اموال کو ہرگز نہ جاتے. اصل میں یہ حدیث کس بارے میں, کہ یہی جو ان کو مباہلے کی دعوت دی گئی تھی تو وہ قبول کر لیتے, تو آپ نے فرمایا ایک شخص بھی وہاں مدینہ میں نہ رہتا اور مدینہ کی وادی آگ برساتی. یہ بخاری کی روایت 4958 تھی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان سے کہو جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تمہیں آ کر رہے گی, پھر تم اس کے سامنے پیش کیے جاؤ گے جو پوشیدہ و ظاہر کا جاننے والا ہے, اور وہ تمہیں بتا دے گا تم کیا کچھ کرتے رہے ہو. چند سیکنڈ سوچئے موت کے بعد کیا کچھ پتا چلنے والا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب پکارا جائے نماز کے لیے جمعے کے دن تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو. ہمارے سارے بھائیوں کے لیے یہ آیت ہے, جو صرف اپنی دکانداری چلانے یا اپنی ٹیکسی کو چلانے یا اپنی جاب کو بچانے کے لیے خطبے سے پہلے مسجد میں نہیں پہنچتے. یاد رکھیے کہ جمعہ خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں داخل ہونے کا نام ہے. حدیث آپ نے کئی بار پڑھی اور سنی ہوگی کہ جب خطبہ شروع ہوتا ہے تو فرشتے بھی لپیٹ کے بیٹھ جاتے ہیں دفتر, تو بعد میں گئے وہ تو پتہ نہیں جمعہ ہی ہوا, تو نماز ہی ظہر کی ہوئی تو ہوئی. اس لیے فرمایا اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو, اور یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانو. پھر جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو, اور اللہ کو کثرت سے یاد کرتے رہو, شاید کہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے. ترجیحات کو بدلیے, اپنے بچوں کو بھی سر تربیت دیں. 7-8 سال کے بچے اگر آپ کے ہیں تو جمعہ چھوڑنا یا مسجد کی جماعت چھوڑنا ان کی طبیعت میں نہ ہو. بخاری کی روایت ہے 636, جب تم اقامت سنو تو نماز کے لیے سکینت اور وقار کے ساتھ چلے دوڑو, سکینت اور وقار کے ساتھ چلو, دوڑو نہیں, جو پاؤ پڑھ لو, جو فوت ہو وہ ادا کر لو. یعنی پہلے وقت پہ نکلو, اگر دیر ہو گئی ہے تب یہ نہیں کہ پھلانگتے کودتے دوسروں کو تنگ کرتے ہوئے داخل ہو. آپ نے فرمایا نماز میں تھے کہ لوگوں کے پاؤں کی آہٹ زور زور سے سنی, فارغ ہو کر فرمایا کیا بات ہے, لوگوں نے کم جلدی جلدی نماز میں شامل ہوئے. فرمایا ایسا نہ کرو, نماز کو اطمینان کے ساتھ چل کر آؤ, جو پاؤ پڑھ لو, جو چھوٹ جائے پوری کر لو. مسلم کی روایت 603. تو اللہ تعالی ہمیں نمازوں کے لیے وقت سے پہلے تیاری کی توفیق دے. جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرے اور سویرے ہی سے مسجد کی طرف چل دے, پیدل جائے, سوار نہ ہو اور امام سے قریب ہو کر بیٹھے, خطبے کو کان لگا کر سنے, لف کام نہ کرے, تو اسے ہر ایک قدم کے بدلے سال بھر کے روزوں اور سال بھر کے قیام کا ثواب ہے. اس وقت اپنے روزے کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے ذرا سنیں, سال بھر کے روزوں کا ثواب ہے. ترمذی کی روایت 496, اور صحیح روایت, آپ کو جتنی روایت دی جا رہی ہے نا آگے آپ پڑھ رہے, قال الشیخ الالبانی صحیحن, یہ ساری ری چیکڈ حدیثیں ہیں. الحمدللہ مجھے تو ان میں سے کسی ایک حدیث کے اوپر ذرا بھی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ غریب یا ضعیف روایت ہوگی. اللہ ہمیں عمل والا بنا دے. اور جب انہوں نے تجارت اور کھیل تماشا ہوتے دیکھا تو اس کی طرف لپک گئے اور تمہیں کھڑا چھوڑ دیا. ان سے کہو جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کھیل تماشے اور تجارت سے بہتر ہے. کہاں پھر میچز چل رہے ہیں اور جمعہ چھٹ رہا ہے, کھیل کے میدان میں کھڑے ہیں اور تماشے دیکھ رہے ہیں اور جمعہ چھٹ رہا ہے. اللہ امت کی اصلاح کر دے, اور اللہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ یہ ترجیحات بدل دے. اگلی سورت منافقون. ہم نے سورت بقرہ کے شروع میں تین گروہوں کا تذکرہ پڑھا تھا, مومنوں, متقی, کافر اور منافق. تو سب کے ناموں پہ صورتوں میں سے اب منافقین کے نام پہ صورت. آئیے دیکھتے ہیں نفاق کا امتحان. دل میں کھوٹ ہوتا ہے نا تو اوپری محبت کے دعوے زیادہ دن نہیں چلتے. یہی صورت میں آپ پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے نبی, جب یہ منافق تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں. ہاں اللہ جانتا ہے کہ تم ضرور اس کے رسول ہو, مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق قطعی جھوٹے ہیں. عبداللہ بن ابئی دل میں کھوٹ رکھتا تھا, اللہ کے نبی سے بغض تھا, جمعے کے دن مسجد نبی کے دروازے پہ آ کے کھڑا ہو جاتا, اور جب لوگ آتے تو ان کو کہتا آؤ آؤ اندر آؤ, اللہ کے نبی بڑا اچھا خطبہ دیتے ہیں, آ جاؤ. تو وہ تو آ ہی گئے,
صرف دکھانے کی نیکیاں کرتا تھا. اگر بلانا تھا تو بازاروں میں کھڑے ہو کے لوگوں کو بلاتا کہ جاؤ نماز پڑھو. تو پتہ کیا چلا کہ منافق ظاہری نیکیاں زیادہ کرتا ہے اندرونی نیکیوں کی نسبت. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اور اس طرح یہ اللہ کے راستے سے خود روکتے اور دنیا کو روکتے ہیں. کیسی بری حرکتیں ہیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں. یہ سب کچھ اس وجہ سے ہے کہ ان لوگوں نے ایمان لا کر پھر کفر کیا, اس کے لیے ان کے دلوں میں مہر لگا دی, اب یہ کچھ نہیں سمجھتے. انہیں دیکھو تو ان کے جسے, جسہ کہتے ہیں جسم کو, فزیکل, یعنی منافق اپنی فزیک کی بڑی فکر ہوتی ہے. ان کے جسے تمہیں بڑے شاندار نظر آئیں بولیں تو تم ان کی باتیں سنتے رہ جاؤ, مگر اصل میں یہ گویا لکڑی کے کندے جو دیوار کے ساتھ چن کر رکھ دیے گئے ہوں. ہر زور کی آواز کو یہ اپنے خلاف سمجھتے ہیں. یہ پکے دشمن ہیں, ان سے بچ کر رہو. اللہ کی مار ان پر, یہ کدھر الٹے پھرائے جا رہے ہیں. انہیں دیکھو تو ان کے جسے تمہیں اللہ کی مار, یہ کہاں الٹے پھرائے جا رہے ہیں. انہیں دیکھو, ریپیٹ ہے شاید نا اس کو, اور جب ان سے کہا جاتا کہ آؤ تاکہ اللہ کا رسول تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرے تو سر جھٹکتے ہیں, اور تم دیکھتے ہو کہ وہ بڑے گھمنڈ کے ساتھ آنے سے رکتے ہیں. اے نبی, تم چاہے ان کے لیے مغفرت. کئی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ رسول کے ساتھیوں پر خرچ کرنا بند کر دو تاکہ یہ منتشر ہو جائیں. یہ کس نے کہا تھا؟ عبداللہ بن ابی نے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے, اللہ کے لیے گھر چھوڑا, اللہ کے لیے مدینہ کو آباد کیا, تو مدینہ کے لوکل لوگوں نے خوب دل کھول کر اسلام کے راستے میں مال دیا, جان دی. اللہ کے نبی اور وہ 100 کچھ صحابی جو آئے تھے وہ جم گئے ان کے قدم. تو عبداللہ بن ابی اپنے جیسے لوگوں کو جا کر ڈانٹتا, کہتا تم ان کے اوپر پیسہ کیوں لگا رہے ہو, خام خواہ ان کے ادھر قدم جم جائیں گے, پھر تم اپنی مرضیاں نہیں کر سکو گے, پھر یہ ہر وقت تم پہ تنقید کریں گے. اس پہ یہ آیتیں اتری ہوئی ہیں. کیسے اللہ نے ان کے دل کا کھوٹ نکالا. اللہ تعالیٰ دلوں کے کھوٹ کو دور کر دے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے سٹیبل کرنے سے تھوڑی نبی کے پاؤں مدینہ میں جمنے تھے. وہ کیسے جمتے؟ حالانکہ زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک اللہ ہے, مگر یہ منافق سمجھتے نہیں ہیں. ایک لمحے کے لیے ایک سوال کیجئے کہ اگر انصار مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ دیتے تو کیا مدینہ آباد نہیں ہونا تھا؟ کیا دین کا کام مدینہ میں نہیں ہونا تھا؟ ہونا تھا, بس انصار مدینہ نے اس کام کو اپنے نام لگوا لیا. یاد رکھیے, اللہ کے کام اللہ خود کرتا ہے. صرف میرا آپ کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ لیٹ سی تم کیا کرتے ہو. صحابہ کرام نے اپنے حصے ڈال کر چند سالوں کی نیکیاں تھیں. بہت سارے صحابہ اللہ کے نبی کی زندگی میں دنیا سے چلے گئے تھے جو ساتھ آپ کے شروع سے لگے ہوئے تھے, لیکن ان کے اجر قیامت تک کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں. اللہ ہمیں ایسی زندگی بسر کرنے والا بنائے کہ ہمارے بعد ہمارے اجر بڑھتے جائیں. یہ کہتے ہیں مدینہ واپس پہنچ جائیں تو جو عزت والا ہے وہ ذلیل کو وہاں سے نکال باہر کرے گا. حالانکہ عزت اللہ اور اس کے رسول اور مومنین کے لیے ہے, مگر یہ منافق جانتے نہیں. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو, تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں. جو لوگ ایسا کریں وہی خسارے میں رہنے والے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے یہاں مال اولاد کی بات کیوں آئی, تو لکھ لیجئے. جب بندہ اللہ کے رستے میں خرچ کرنے کی نیت کرتا ہے نا, چلے ایموشنل ہو جاتا ہے یا اس کے لیے قائل ہوتا ہے, تو ہمیشہ شیطان دل میں ڈالتا ہے, نہیں سوچ لو ابھی بچوں کے بڑے کام ہیں, ابھی اولاد کے کام ہیں, ابھی گھر کے کام ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اب ایک وقت یاد دلاتا ہے, اور وہ کیا؟ ہماری موت کا وقت. فرمایا, جو رزق ہم نے تمہیں دی اس میں سے خرچ کرو قبل اس کے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے, اس وقت وہ یہ کہے اے میرے رب کیوں نہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت دے دی. لولا خرتنی لا جلن قریب. کتنی بلا, سالوں کی نہیں چند گھنٹوں کی زندگی. کیوں؟ میں صدقہ دیتا اور صالح لوگوں میں شامل ہو جاتا. پوسٹ پونڈ نیکیاں, ارادے بڑے تھے نیکیوں کے, کیے نہیں ابھی. فرشتہ اجل رک جا, میں بھی آتا ہوں. وہ جو تجوری میں مال پڑا ہے نا اس کو صدقہ کروں اور میں نیک بن جاؤں, کچھ پڑھ لکھا ہوں, کچھ سیکھ لوں. کتنی اچھی خواہشیں ہیں, دونوں بہت اچھی پیاری خواہشیں ہیں نا, لیکن جواب سنیے. حالانکہ جب کسی کی مہلت عمل پوری ہونے کا وقت آ جاتا ہے تو اللہ اس کو ہرگز مزید مہلت نہیں دیتا, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. کیا پتہ چلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک وقت رکھا ہوا ہے ہم سب کے نیکیاں کرنے کا, وہ ختم ہو جائے گا پھر کچھ نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے ہے سورت تغابن, ہار جیت کا دن. قیامت کے دن بہت سارے ریزلٹ ان ایکسپیکٹڈ ہوں گے,
جن کو بہت لوگ نیک سمجھتے تھے وہ پیچھے کھڑے ہوں گے فیلئرز میں، اور جن کو فیلئر سمجھتے تھے وہ آگے ہوں گے. یہی ہے ذالک یوم التغابن. گھر اور گھر والوں سے محبتوں کا امتحان اس صورت میں بہت زیادہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد و هو علی کل شیء قدیر. اللہ کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو زمین و آسمان میں ہے، اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے، ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وہی ہے جس نے تم کو پیدا کیا. تم میں سے کوئی کافر ہے اور کوئی مومن، اور اللہ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے جو تم کرتے ہو. اس نے زمین اور آسمانوں کو برحق پیدا کیا اور تمہاری صورت بنائی اور بڑی عمدہ بنائی. سچ ہے کہ نہیں؟ کہ الحمدللہ. آج کے بعد شکوہ نہیں کرنا. اور اسی کی طرف آخر کار تمہیں پلٹنا ہے. اللہ خیر کا پلٹائے. زمین و آسمان کی ہر چیز کا اسے علم ہے. جو کچھ تم چھپاتے اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو سب اس کو معلوم ہے. وہ دلوں کا حال تک جانتا ہے. اس وقت سوچ کر کیا لگ رہا ہے؟ اگر خوشی ہو رہی ہے نا تو اس کا مطلب کہ دل کا حال اچھا ہے الحمدللہ. کیا تمہیں ان لوگوں کی کوئی خبر نہیں پہنچی جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا پھر اپنی شامت اعمال کا مزہ چکھ لیا، اور آگے ان کے لیے ایک دردناک عذاب ہے. اس انجام کے مستحق وہ اس لیے ہوئے کہ ان کے پاس ان کے رسول کھلی کھلی دلیلیں اور نشانیاں لے کر آتے رہے، مگر انہوں نے کہا کیا انسان ہمیں ہدایت دیں گے؟ اس طرح انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا اور منہ پھیر لیا. تب اللہ بھی ان سے بے پرواہ ہو گیا، اور اللہ تو ہے ہی بے نیاز، اپنی ذات میں آپ محمود. یعنی کوئی اس کی تعریف نہ کرے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. منکرین نے بڑے دعوے سے کہا کہ وہ مرنے کے بعد ہرگز دوبارہ نہ اٹھائے جائیں گے. ان سے کہو نہیں، میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر ضرور تمہیں بتایا جائے گا کہ تم نے دنیا میں کیا کچھ کیا ہے، اور ایسا کرنا اللہ کے لیے بہت آسان ہے. کرو کیا؟ پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس روشنی پر جو ہم نے نازل کی ہے. کون سی روشنی ہے؟ یہ قرآن کی روشنی. جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. آپ دیکھیے کہ بار بار اللہ تعالیٰ یہ کیوں کہتے ہیں کہ جو کچھ تم کرتے ہو ہم اس سے باخبر ہیں، کہ تم اپنی اصلاح کر لو. اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات روشنی پہ مبنی ہیں. ان کو کرتے دیکھتے پڑھتے سنتے وقت ہمیشہ یہ دعا کیا کریں کہ ہم کیا حقیقی اسلام والے ہیں. لیکن پھر ایک چھوٹی سی بات آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ آج کے مسلمان کا حال کیا ہے. محلے کی مسجد میں جاتے نہیں، مدینے میں مرنے کی دعائیں مانگتے ہو. بیچ کر تلوار خرید لیے موبائل ہم نے، امت کٹتی رہی اور ہم پوسٹ کرتے رہے. بھیج کر دینی میسج خود کو دیندار سمجھتے رہے، غافل رہے نماز سے اور حدیث پوسٹ کرتے رہے. غافل رہے نماز سے اور حدیث پوسٹ کرتے رہے. مسجد سے اذان کی آواز آتی رہی اور ہم فیس بک پر برما کے لیے دعا مانگتے رہے. ہم خود سوچیں ہمارے اعمال کیسے ہیں. نیک عمل وہی ہیں جو قرآن و سنت کے مطابق نیک ہیں. آپ کے میرے آج کے دور کے نیکیوں والے عمل نہیں ہیں یہ. ایک میسج میں نے کہیں رکھا تھا، آپ کو دکھاؤں گی. کل گئی تو گھر میسج آیا ہوا تھا کسی کا، ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا، اس کو روکیے گا نہیں. ہم نے سوچا کہ ہم 5 لاکھ بار درود شریف پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجیں گے، تو اب آپ نے تو پڑھ لیا ہوگا تو اب آگے اتنے لوگوں کو بھیج دیں. اتنا آسان ہے جنت میں جانا، تو یہ جنگیں کیوں لگی؟ یہ ہجرتیں کیوں ہوئیں؟ اللہ ہماری اصلاح کر دے. بے عمل امت ہے، بے علم ہے نا، اس لیے بے عمل ہے. خوش فہمیوں کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑتا ہے. اس کا پتہ تمہیں اس روز چلے گا جب اجتماع کے دن تم سب کو اکٹھا کرے گا. یہ ہے یوم التغابن، قیامت کا نام ہے. اب ذرا امیجینیشن میں خود کو اپنے رشتہ داروں کے سمیت وہاں لے چلیں، اور کیا ہونے والا ہے. وہ دن ہوگا جب ایک دوسرے کے مقابلے میں لوگوں کی ہار جیت ہوگی. کوئی جیتے گا، کوئی ہارے گا. جو اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرتا ہے اللہ اس کے گناہ جھاڑ دے گا اور اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. یہ بڑی کامیابی ہے. اس بارے میں آپ نے پڑھا ذالک الفوز العظیم، بار بار آ رہا ہے. اللہ ہمیں کامیاب کر دے. یقین کریں بچ جائیں گے اگر ہم کامیاب ہو گئے.
اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا وہ دوزخ کے باشندے ہوں گے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے. کوئی مصیبت کبھی نہیں آتی مگر اللہ کے اذن سے. کبھی بھی دکھ آئے نا تو اس آیت کو یاد کر لیجئے گا. جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہو اللہ اس کے دل کو ہدایت بخشتا ہے اور اللہ کو ہر چیز کا علم ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا مومن پر تعجب ہے, ہر ایک بات میں اس کے لیے بہتری ہوتی ہے. نقصان پر صبر اور ضبط کر کے, نفع اور بھلائی پر شکر اور احسان مندی کر کے بہتری سمیٹ لیتا ہے. یہ دو طرفہ بھلائی مومن کے سوا کسی اور کے حصے میں نہیں آتی. مسلم 2999 نمبر. اللہ میں ہر حال میں راضی رکھے. اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, لیکن اگر تم اطاعت سے منہ موڑتے ہو تو ہمارے رسول پر صاف صاف حق پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. پس ایمان لانے والوں کو اللہ پر ہی بھروسہ رکھنا چاہیے. تو میرا آپ کا بھروسہ کس پہ ہے؟ اللہ پہ. کہیے ذرا حسبنا اللہ. الحمدللہ. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تمہاری بیوی اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں, سارے نہیں ہیں. بعض لوگ بڑے خوش ہوتے ہیں اس آیت کو پڑھ کے, بیگم ادھر آؤ تم میری دشمن ہو. بعض من, اور یہ کون سے بعض ہیں؟ ٹیکسٹ ہے اس کے پیچھے. جب اسلام نیا نیا تھا تو کچھ مردوں نے ہجرت کرنی چاہی تو بیویوں نے روک لیا. جہاد پہ جاتے تھے تو بچے روک لیتے تھے. تو اللہ نے کہا یہ جو دین سے روکتے ہیں نا وہ تمہارے دشمن ہیں. ان سے ہوشیار رہو. اگر تم عفو درگزر سے کام لو اور معاف کر دو تو اللہ غفور الرحیم ہے. تمہارے مال اور تمہاری اولاد تو ایک آزمائش ہے, اور اللہ ہی ہے جس کے پاس بڑا اجر ہے. اولاد آزمائش کیسے ہے؟ اللہ کے نبی ایک موقع پہ خطبہ دے رہے تھے تو حضرت حسن اور حسین جو آپ کے نواسے تھے لمبے لمبے کرتے پہن کر کھیل رہے تھے, الجھے, گر پڑے, رونے لگ گئے. سرخ رنگ کے کرتے پہننے ہوئے تھے. اللہ کے نبی جب ممبر پہ تھے ان کو یاد بھی نہیں رہا کہ میں کیا کر رہا ہوں. فوراً بھاگے جا کے ان بچوں کو پکڑا, پھر ان کو اپنے سامنے بٹھایا, پھر کہا اللہ سچا ہے اور اس کے رسول نے بھی سچ فرمایا کہ تمہارے مال اولاد فتنہ ہے. میں ان دونوں کو گرتے پڑتے آتے دیکھ کر صبر نہ کر سکا. آخر خطبہ چھوڑ کر انہیں اٹھانا پڑا. انسان تھے نا, جذبات تھے. کئی دفعہ مائیں نماز نہیں توڑ لیتی بچے کو پکڑ کر, پکڑتی ہیں, وہ گرنے لگا تھا, وہ اٹھنے لگا تھا. اور جو مستیاں بچے ماں کی نماز کے دوران کرتے ہیں اللہ کی بنا, سارا گھر چھوڑ کر اس جگہ آ کے یوں اٹھے چکر لگائیں گے. اور آپ کہتے ہیں کہ حدیث میں ہے کہ شیطان آتا ہے بچوں کے پاس کہ وہ نماز میں آگے سے آگے گزرو. تو بچوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے. یہ روایت 3 ترمذی کی روایت 3774 تھی. کرو کیا؟ پس جہاں تک تمہارے بس میں ہو اللہ سے ڈرو اور سنو اطاعت کرو اور اپنے مال خرچ کرو, یہ تمہارے ہی حق میں بہتر ہے. جو اپنے دل کی تنگی سے محفوظ رہ گئے بس وہی فلاح پانے والے. اللہ ہمیں فلاح پانے والوں میں کر دے. بخاری کی روایت 7288. جو حکم میں کروں اسے اپنی قدرت کے مطابق کر لو, جس سے میں روکوں رک جاؤ. یعنی کوشش تو کرو نیکی کرنے کی جتنی کر سکو. آپ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو ایسے کو قرض دے جو نہ ظالم ہے نہ مفلس نہ نادہندہ. کون ہے وہ؟ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. اللہ کو قرض دیتے ہوئے بندہ 10 دفعہ سوچے اللہ ظالم ہے نعوذ باللہ, کہ اللہ مفلس ہے اور اللہ واپس نہیں کرے گا آپ کا میرا قرض. اللہ اکبر, کتنی سٹرونگ حدیث ہے. یہ مسلم کی روایت ہے 758 نمبر کی. اگر تم اللہ کو قرض حسن دو تو وہ تمہیں کئی گنا بڑھا کر دے گا. کیوں؟ کیونکہ تم انویسٹ کر رہے ہو. تو اپنے آپ کو انویسٹر کہیں, ڈونر نہ کہا کریں. مجھے لفظ ڈونر اچھا بھی نہیں لگتا. دینے والی ذات صرف ہو. ڈونر وہ یہ جو داتا ہے. ہمیشہ نیکی کے کسی کام میں حصہ ڈالیں, کہیں کہ میں انویسٹ کر رہی ہوں, مجھے پروفٹ چاہیے اس میں سے. اور اللہ کتنا دیتا ہے جس کا بندہ گمان بھی نہیں کر سکتا. اور تمہارے قصوروں سے درگزر فرمائے گا. اللہ بڑا قدردان اور بردبار ہے, حاضر اور غائب ہر چیز کو جانتا ہے, زبردست اور دانا ہے. سورۃ طلاق, ہار جیت کا امتحان. گھر بنا پھر ٹوٹ گیا, کیا حکمت ہے اس میں؟ آئیے پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء. اے نبی جب آپ عورتوں کو طلاق دو.
یعنی اب اللہ کے نبی پہ بات کر کے سارے ہی مردوں کو کہا گیا، اے نبی جب تم لوگ عورتوں کو طلاق دو تو انہیں ان کی عدت کے مطابق طلاق دیا کرو، اور عدت کے زمانے کا ٹھیک ٹھیک شمار کرو، اور اللہ سے ڈرو جو تمہارا رب ہے، زمانہ عدت میں نہ تم انہیں ان کے گھروں سے نکالو اور نہ وہ خود نکلے، الا یہ کہ وہ صریح برائی کی مرتکب ہوں، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، اور جو کہ اللہ کی حدوں سے تجاوز کرے گا وہ اپنے اوپر خود ظلم کرے گا، تم نہیں جانتے شاید کہ اس کے بعد اللہ موافقت کی کوئی صورت پیدا کر دے. جلدی نہیں کرنی چاہیے گھر توڑنے میں. حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنی بیوی کو حیض کی حالت میں طلاق دے دی. حضرت عمر نے یہ واقعہ جا کے اللہ کے نبی کو بیان کیا، آپ ناراض ہوئے اور فرمایا اسے چاہیے کہ رجوع کر لے، پھر حیض سے پاک ہونے تک روکے رکھے، پھر دوسرا حیض آئے پھر اس سے نہا لیں، پھر اگر جی چاہے تو طلاق دیں، یعنی اس پاکیزگی کی حالت میں بات چیت کرنے سے پہلے. یہی وہ عدت ہے جس کا حکم اللہ نے ادھر دیا ہے. یہ بخاری کی روایت 4908. تو آج میں سچ کہوں، جملہ بڑا کڑوا ہے. ہماری امت کو نماز پڑھنا تو چھوڑیے، طلاق تک دینی نہیں آتی. سچا قرآن آپ پڑھیں گے نا تو آپ روئیں گے. کتنی عورتیں جن کے گھر لوگوں نے توڑ کے رکھے ہوئے، وہ کوئی نہیں ٹوٹے ہوتے ہیں، ابھی بھی گنجائش ہوتی ہے، لیکن جہالت کی یہی سزا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جہالت سے علم کی طرف لے آئے. پھر فرمایا پھر جب وہ اپنی عدت کی مدت کے خاتمے پر پہنچے تو یا تو انہیں بھلے طریقے سے اپنے نکاح میں روک رکھو، یا بھلے طریقے سے ان سے جدا ہو جاؤ، اور دو آدمیوں کو گواہ بنا لو جو تم میں سے صاحب عدل ہوں، اور اے گواہ بننے والوں گواہی ٹھیک ٹھیک اللہ کے لیے ادا کرو. یہ باتیں ہیں جن کی تم لوگوں کو نصیحت کی جاتی ہے. ہر اس شخص کو جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، جو کہ اللہ سے ڈرتے ہوئے کام کرے گا، اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کرے گا. سورۃ طلاق میں بہت سارے وظائف آ رہے ہیں. یہ کس کا وظیفہ ہے؟ کبھی زندگی میں لگتا ہے مشکلات نے رخ گھر ہی دیکھ لیا ہے، تو یہ ہے اس کا علاج. کیا؟ اتق اللہ، تقوی. اور اسے ایسے راستے سے رزق دے گا جدھر سے اس کا گمان بھی نہ جاتا ہوگا. جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کے لیے وہ کافی ہے، اور اللہ اپنا کام پورا کر کے رہتا ہے. اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک تقدیر مقرر کر دی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جسے کوئی حاجت ہو وہ لوگوں کی طرف لے جائے اگر اس کو، تو بہت ممکن ہے کہ وہ سختی میں پڑ جائے اور کام مشکل ہو جائے، اور جو اپنی حاجت اللہ کی طرف لے جائے اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مراد پوری کرتا ہے، یا تو جلدی سی دنیا میں، یا دیر کے بعد یعنی موت، دیر کے ساتھ یعنی موت کے بعد. ابوداؤد 1645. کیا پتہ چلا لوگوں سے امیدیں نہیں، اللہ سے امیدیں رکھنے کی ضرورت ہے. اور تمہاری عورتوں میں جو حیض سے مایوس ہو چکی ہوں، مینوپوز، ان کے معاملے میں اگر تم لوگوں کو کوئی شک لاحق ہے تو تمہیں معلوم ہو کہ ان کی عدت 3 مہینے ہے، اور یہی حکم ان کا ہے جنہیں ابھی حیض نہ آیا ہو. حاملہ عورتوں کی عدت یہی، عدت کی حد یہ ہے کہ ان کا وضع حمل ہو جائے. جو شخص اللہ سے ڈرے اس کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سہولت پیدا کرے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ أَمْرَهُ. کیا ہے؟ تھوڑا سا اس کو پڑھتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں نا کہ ہمارے لیے آسانیاں کیسے ہوں گی، کب ہوں گی. تو فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا؟ آسانیوں کا معاملہ کرے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کے میرے لیے بھی ہر معاملے کو آسان کر دے. جب بھی کوئی مشکل آئے نا تو استغفار کریں. کیا فرمائے؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. جو شخص اللہ سے ڈرے اس کے معاملے میں وہ سہولت پیدا کرے گا. یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے تمہاری طرف نازل کیا. جو اللہ سے ڈرے گا اس کی برائیوں کو اس سے دور کر دے گا، اور اس کو بڑا اجر دے گا. تو تقویٰ ہے بہت بڑی چیز جو ہمیں تکلیفوں اور بیماریوں اور دکھوں سے نکالتی ہے. اللہ سے ڈرتے جائیں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرتا جائے گا. آپ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی یہ سارے احکامات جو ہیں، یہ سنتے وقت واقعی احساس ہوتا ہے کہ اسلام دین فطرت بھی ہے، اور صرف عبادات نہیں بلکہ عملی زندگی کی چیزیں بھی سکھاتا ہے. روایت ہے بخاری کی 3991. ایک عورت اپنا ذکر بیان کرتی ہیں کہ چادر اوڑھ کر نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی، آپ سے یہ مسئلہ پوچھا. آپ نے فرمایا بچہ پیدا ہوتے ہی تم عدت سے نکل گئیں، اب تمہیں اختیار ہے، اگر چاہو تو اپنا نکاح کر لو. یہ بخاری کی روایت 3991. یعنی عدت ویسے تو 4 ماہ 10 دن ہوتی ہے، بیوگی کی طلاق کی عدت تو 3 ماہ ہوتی ہے، لیکن اگر بچہ پیدا ہو جائے تو وضع حمل کے ساتھ ہی عورت عدت سے نکل آتی ہے، یعنی وہ فارغ ہو جاتی ہے. اس کی طرف اشارہ ہے. اسی لیے فرمائے ان کو زمانہ عدت میں اسی جگہ رکھو جہاں تم رہتے ہو، جیسی کچھ بھی جگہ تمہیں میسر، اور انہیں تنگ کرنے کے لیے ان کو نہ ستاؤ.
آج کل عموماً عورتیں طلاق کی عدت کی صورت میں کہاں رہتی ہیں؟ میں کہ پہلے ہی تحفے مل چکے ہوتے ہیں الزامات کے اور پتہ نہیں کیا کچھ، اللہ کہتے شوہر کے گھر میں عدت گزارے، کیسا اجنبی دین لگتا ہے آج ہمیں اپنے معاشرے کو دیکھ کر. فرمایا ان کو تنگ کرنے کے لیے نہ ستاؤ، اگر وہ حاملہ ہوں تو ان پر اس وقت تک خرچ کرتے رہو جب تک ان کا وضع حمل نہ ہو جائے، پھر اگر وہ تمہارے لیے بچے کو دودھ پلائیں تو ان کو اجرت دو، اور بھلے طریقے سے اجرت کا معاملہ باہمی گفت و شنید سے طے کر لو. لیکن اگر تم نے اجرت طے کرنے میں ایک دوسرے کو تنگ کیا تو بچے کو کوئی اور عورت دودھ پلا لے گی، یعنی ماں کا تقاضا اگر زیادہ ہے تو اس کی بجائے کسی اور عورت سے دودھ پلوا لو. خوشحال آدمی اپنی خوشحالی کے مطابق نفقہ دے، اور جس کو رزق کم دیا گیا وہ اسی مال میں سے خرچ کرے جو اللہ نے اسے دی. اللہ نے جس کو جتنا کچھ دیا وہ اس سے زیادہ کا مکلف نہیں کرتا، بعید نہیں کہ اللہ تنگ دستی کے بعد فراخ دستی بھی عطا فرما دے. کتنی ہی بستیاں جنہوں نے اپنے رب اور اس کے رسولوں کے حکموں سے سرتابی کی تو ہم نے ان کا سخت محاسبہ کیا اور ان کو بری سزا دی، انہوں نے اپنے کیے کا مزہ چکھ لیا اور ان کا انجام کار گھاٹا ہی گھاٹا ہے. اللہ نے آخرت میں ان کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے. بس اللہ سے ڈرو اے صاحب عقل لوگو، جو ایمان لائے ہو اللہ نے تمہاری طرف ایک نصیحت نازل فرما دی. کون سی؟ قرآن. اور لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے سن لیجئے. حدیث میں آتا ہے جو شخص ظلم کر کے کسی کی ایک بالشت بھر زمین لے لے گا اسے ساتوں زمینوں کا توق پہنایا جائے گا. بخاری 3196. اور بخاری 3196 میں آگے آتا ہے اسے ساتوں زمینوں تک دھسایا جائے گا. چلیں یہاں بیٹھ کے نیت کریں کبھی کسی سے زمینوں کا کوئی جھگڑا کوئی لین دین، اور افسوس کے ساتھ کہوں ایسا عموماً بھائی بہنوں میں ہی ہوتا ہے، وراثت میں ہوتا ہے. ایک انچ زمین کسی کی لی ہے نا واپس کر دے، پیسے دے دے، معاف کرا لے، ورنہ قیامت کے وہ زمین کے سات ٹکڑے گلے میں ڈال کر گردن میں ڈالے جائیں گے. ایک ایسا رسول تم کو اللہ کی صاف صاف ہدایات دینے والی آیات سناتا ہے تاکہ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آئے. اللہ ہمیں بھی لے آ. جو کوئی اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے اللہ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، یہ لوگ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ نے ایسے شخص کے لیے بہترین رزق رکھا ہے. آیت تدبر. خود سے سوال کیجئے، کیا میرا مال میری نیکیوں کی راہ میں رکاوٹ تو نہیں؟ میں اسے کہاں استعمال کرتی ہوں، دنیاوی کاموں میں یا دین کی راہ میں؟ اور اگر اس کو اور کھول دو نا تو میرا مال جیولرز اور بوتیکس اور ادھر ادھر زیادہ جاتا ہے یا دین کے رستوں میں؟ آپ دیکھیں ہم اپنی ذات پہ کیسے دل کھول کے لگاتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی خواتین لگاتی کیسے ہیں اتنا حوصلہ، لیکن جب کوئی سنجیدہ معاملہ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. تو ہم سب کا محاسبہ اس میں. پھر اگلا سوال خود سے کرتے ہیں، میری اولاد دین کے کام میں رکاوٹ تو نہیں؟ میں نے اپنے بچوں کو کس سوچ کے ساتھ پرورش کرنا ہے، صرف دنیا کی کامیابی کو سامنے رکھ کر یا احکام الہی پر عمل کے لیے؟ میں اپنی ذات کو کن چیزوں میں زیادہ مصروف پاتی ہوں؟ 24 گھنٹے کے شغل کیا ہیں؟ آج کل رمضان ہے اس کے علاوہ. میرا مال اور میری اولاد مجھے عمل صالح اور اطاعت الہی سے روکتے تو نہیں؟ اللہ ہماری مال اور اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹنڈک بنا دے. اللہ وہ ہے جس نے 7 آسمان بنائے اور زمین کی قسم سے بھی انہی کے معنی دن کے درمیان حکم نازل ہوتا رہتا ہے. یہ بات تمہیں اس لیے بتائی جا رہی ہے تاکہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور یہ کہ اللہ کا علم ہر چیز پر محیط ہے. آخری سورۃ تحریم. یہ وقت اللہ آپ کے حق میں صدقہ کر دے. حضرت آسیہ کا امتحان تھا، فرسٹ لیڈی، مس ورلڈ، فرعون کی بیوی، اللہ نے اس کو ایمان دیا تو دل کی دنیا کیسے بدلی؟ آئیے سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا النبی لم تحرم ما حل اللہ لک. اے نبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو براہ راست مخاطب کیا گیا صورت میں، اے نبی تم کیوں اس چیز کو حرام کرتے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہے؟ کیا اس لیے کہ تم اپنی بیویوں کی خوشی چاہتے ہو؟ اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. کیا پتہ چلا کہ حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنے کا اختیار نبی کو بھی نہیں ہے، چاہے بیوی کی خوشی کے لیے کوئی کرے. اللہ نے تم لوگوں کے لیے اپنی قسموں کی پابندی سے نکلنے کا طریقہ مقرر کر دیا. اللہ تمہارا مولا ہے اور وہی علیم و حکیم ہے. ایک واقعہ اللہ کے نبی کی بیویوں کے بیچ میں ہوا تھا، بڑا نجی واقعہ تھا، ذاتی تھا، اللہ نے اس کو قرآن میں پیش کر دیا اور عورتوں کو کہا کہ کان کھول کر سن لو، چاہے تم نبی کی بیویاں ہو لیکن نبی کے خلاف بات کرو گی تو اللہ اس کو کتاب میں لے آئے گا. کیسے؟ آئیے سنتے ہیں. اور یہ معاملہ بھی قابل توجہ ہے کہ نبی نے ایک بات اپنی بیوی سے راز میں کہی تھی.
ہر مرد اپنی بیوی سے کچھ راز تو کرتا ہی ہے نا, راز و نیاز. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر جب اس بیوی نے کسی اور پر وہ راز ظاہر کر دیا, نہیں کرنی چاہیے. اپنے شوہروں کی باتیں دوسروں سے مت کریں, اور نہ بیویوں کی باتیں شوہروں سے کسی اور سے. اور اللہ نے نبی کو اس افشائے راز کی اطلاع دے دی, تو نبی نے اس پر کسی حد تک اس بیوی کو خبردار کیا اور کسی حد تک اس سے درگزر کیا. پھر جب نبی نے اسے افشائے راز کی یہ بات بتائی تو اس نے پوچھا, آپ کو اس کی کس نے خبر دی؟ ہم بھی اکثر پوچھتے ہیں, آپ کو کس نے بتایا ہے؟ وہی بات ہے. نبی نے کہا, مجھے اس کی خبر دی اس نے جو سب کچھ جانتا اور خوب باخبر ہے. اگر تم دونوں, اب نبی کی بیویوں کو ڈانٹا جا رہا ہے, اب تم دونوں اللہ سے توبہ کرتی ہو تو تمہارے حق میں بہتر ہے, کیونکہ تمہارے دل سیدھی راہ سے ہٹ گئے ہیں. اور اگر نبی کے مقابلے میں تم نے باہم جتھا بندی کی تو جان رکھو کہ اللہ اس کا مولا ہے, اور اس کے بعد جبریل اور تمام صالح اہل ایمان اور سب ملائکہ اس کے ساتھ تھی. اور بولیے, اور سب ملائکہ اس کے ساتھ تھی اور مددگار ہے. یعنی نیک شوہروں کی قدر کرو, اگر تم ان کے ساتھ کوئی ایسی ویسی بات کرو گی تو اللہ ان کی مدد کرے گا, تمہاری نہیں. بعید نہیں کہ اگر نبی تم سب بیویوں کو طلاق دے دے تو اللہ اسے ایسی بیویاں تمہارے بدلے میں عطا فرما دے جو تم سے بہتر ہوں, سچی مسلمان, با ایمان, اطاعت گزار, توبہ گزار, عبادت گزار اور روزے دار, خواہ شوہر دیدہ ہوں یا باقیرہ. کیسی ڈانٹ ہے! آپ دیکھیے کہ ہمیشہ اپنے شوہروں کی قدر کریں, اور شوہروں کو بھی چاہیے کہ اپنی نیک بیویوں کی قدر کریں. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, جس پر نہایت تند خو اور سخت گیر فرشتے مقرر ہوں گے, جو کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم ان کو دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا, جب بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم دو, جب 10 سال کے ہو جائیں تو نماز میں سستی کریں تو ان کو مار کر دھمکا کر پڑھاؤ. 404. اور میرا ایمان ہے کہ 7 سال سے پہلے سے اگر بچہ ماں باپ کو بھی پڑھتا دیکھ رہا ہے تو وہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہوگا انشاءاللہ. اس وقت کہا جائے گا کہ کافر, آج معذرتیں پیش نہ کرو, تمہیں تو ویسا ہی بدلہ دیا جا رہا ہے جیسے تم عمل کر رہے تھے. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو, آخری آیتیں, اب ذرا سا توبہ پہ توجہ دیجئے. اللہ سے توبہ کرو, خالص توبہ. بعید نہیں کہ اللہ تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل فرما دے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. یہ وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہ کرے گا. ان کا نور ان کے آگے آگے اور ان کی دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا. یہ کون سا نور ہوگا؟ نیکیوں کا نور ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ مومن کی نیکی کا اثر جہاں تک پہنچے گا وہاں تک اس کا نور ہوگا. تو دعا کرتے ہیں کہ مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب تک ہمیں اللہ نیکیوں کی ایک خیر کے کام کرنے والا بنا دے. اور دعا کر رہے ہوں گے کہ ہمارے رب ہمارا نور مکمل کر دے. ہم بھی دعا کرتے ہیں, اللہ اس قرآن کے نور کو مکمل کر دے اور ہم سے درگزر فرما. تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. پہلے توبۃ النصوحہ کی بات تھی, اب نور کی بات ہے. تو اصل میں توبہ کے آنسوؤں سے یا ندامت کے آنسوؤں سے گناہوں کی آگ کو بجھا لے, اللہ نور کو مکمل کر دے گا. اور توبہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا, مسلم احمد کی روایت 33, نادم ہونا بھی توبہ کرنا ہے. اور آپ نے فرمایا, جو شخص اسلام میں نیکیاں کرے وہ اپنی جاہلیت کی برائیوں پر پکڑا نہ جائے گا. جو اسلام لا کر بھی برائیوں میں مبتلا رہے وہ اسلام اور جاہلیت کی دونوں برائیوں میں پکڑا جائے گا. استغفر اللہ. یہ آخری بات بہت ڈرانے والی ہے. یہ بخاری کی روایت 6921 تھی. تو کیا پتہ چلا کہ جس طرح نیکیوں کا شوق رکھنا ہے ایسے گناہوں کا خوف بھی رکھنا ہے. اے نبی, کفار اور منافقین سے جہاد کرو اور ان کے ساتھ سختی سے پیش آؤ. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اللہ ہم سب کو جہنم سے بچا کے رکھے. اللہ کافروں کے معاملے میں نوح اور لوط کی بیویوں کو بطور مثال پیش کرتا ہے. یہاں سے سورت کے اینڈ تک 4 خواتین کا تذکرہ ہے. 2 برائی کا سمبل اور 2 خوبی کا سمبل. پہلی حضرت نوح اور لوط کی بیوی کی مثالیں. کیوں؟ دونوں کے شوہر نیک تھے, اللہ کے نبی تھے, لیکن یہ نبیوں کی قدر نہ کر سکیں اور ان کے مشن کی راہی نہ بنی, تو نبی کی بیوی ہونا بھی ان کو کام نہ آیا. کیا ہوا؟ وہ ہمارے تو صالح بندوں کی زوجیت میں تھی مگر انہوں نے اپنے شوہروں سے خیانت کی. اللہ ہمیں اپنے شوہروں سے خیانت کرنے سے محفوظ رکھے.
اور وہ اللہ کے مقابلے میں ان کے کچھ بھی کام نہ سکے۔ دونوں سے کہہ دیا گیا، جاؤ آگ میں جانے والوں کے ساتھ تم بھی چلی جاؤ۔ ذرا سوچیے اللہ کا قانون کتنا بے لاک ہے۔ یہاں ایک چھوٹی سی بات شعور کی، نبی کی بیوی کو کہا جا رہا جاؤ آگ میں چلی جاؤ، تو پھر آج حافظ کی بیوی کو نہیں کہا جا سکتا، ولی کی بیوی کو نہیں کہا جا سکتا، بابے کی بیوی کو نہیں کہا جا سکتا، اور عالم دین کی بیوی کو نہیں کہا جا سکتا۔ تو یاد رکھیے، جو دوسروں کے نسب ناطے پہ نظریں لگا کر خود نیکی سے پیچھے ہٹیں گے، ان کو نیکیاں فائدہ نہیں دیں گی دوسروں کی۔ اب دوسری مثال، بلکہ تیسری خاتون، حضرت آسیہ۔ بہت ساری شادی شدہ خواتین آج کے دور میں شوہر، سسرال اور بچوں کا نام لے کر اللہ کے کئی حکموں اور اللہ کی بات سے دور ہوتی ہیں۔ ذرا سا سنیے اور دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں بھی یہی جرات دے۔ اور اہل ایمان کے معاملے میں اللہ فرعون کی بیوی کی مثال پیش کرتا ہے، جبکہ اس نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے ہاں جنت میں گھر بنا دے، اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا لے، اور ظالم قوم سے مجھ کو نجات دے۔ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ۔ کیا کمی تھی حضرت آسیہ کی زندگی میں؟ محبت کرنے والا شوہر۔ ایک شادی شدہ عورت کی لیسٹ ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ فرعون بی بی آسیہ سے کتنی محبت کرتا تھا، جا کے پڑھی البدایہ اور نہایہ میں۔ راتوں کو روتا تھا، بی بی کو خود قید میں ڈالا اور روتا تھا، کہتا تھا آسیہ آ جا، تجھے نہیں مارنا چاہتا۔ پیار بہت تھا، دولت کتنی، فرسٹ لیڈی، آج کے دور میں آپ کہیں ملکہ تھی۔ کمی کس کی تھی؟ اللہ کی یاد کی۔ اور جب آخرت کا گھر نظر آیا تو دنیا کے محلات راستے کی رکاوٹ نہ بنے۔ فرعون نے اپنی ہی بیوی کو تختہ دار پہ چڑھایا اور اس نے دعا کی کہ اللہ میرا اپنے پاس گھر بنا دے، اور پیارے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے بیوی آسیہ کی جان نکلنے سے پہلے ان کو دنیا میں آسمان دنیا پہ ان کا گھر دکھا دیا۔ اللہ ہمیں بھی جرت اور قربانیوں کے ساتھ جینے والا بنا دے۔ اب ایک لڑکی کی مثال، یعنی وہ شادی شدہ خاتون تھی تو یہ غیر شادی شدہ بچی، ہر ینگ بچی کے لیے یہ رول ماڈل ہے کہ اللہ ان کو حضرت مریم کی طرح بنا دے۔ اور عمران کی بیٹی مریم کی مثال دیتا ہے، جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی تھی، پھر ہم نے اس کے اندر اپنی طرف سے روح پھونک دی، اور اس نے اپنے رب کے ارشادات اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی، اور وہ اطاعت گزار لوگوں میں سے تھی۔ اللہ ہمیں بھی اطاعت گزار بنا دے۔ ایک موقع پہ اللہ کے نبی بیٹھے، چار لکیریں زمین پر کھینچی، صحابہ سے پوچھا جانتے ہو یہ کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، اللہ اور اس کے رسول کو ہی پورا علم ہے۔ آپ نے فرمایا، سنو، تمام جنتی عورتوں میں سے افضل خدیجہ بنت خویلد ہے۔ کیوں؟ خدیجہ نے قربانیوں کی سطح پہ اس اسلام کو سینچا، اور خدیجہ کی قربانیاں اس لیے بھی کہ خدیجہ اسلام کی بنیادوں میں گئیں۔ مکہ کے کتنے سال تک صرف اسلام کو خدیجہ کے مال نے سرسبز رکھا۔ تو اللہ قربانیاں ضائع نہیں کرتا۔ آپ کو حضرت خدیجہ سے شاید ہی کوئی حدیث ملے، اور وہ تو بہت دکھوں تکلیفوں کا دور گزار کے چلی گئی، انہوں نے تو مدنی دور دیکھا ہی نہیں، جو کسی شوہر کا ایک بڑا خوبصورت دور ہو سکتا ہے۔ حضرت خدیجہ کو تو اس شادی کے بعد یا ہجرتیں، یا تو ان کو پتھر ملے ہوں گے، یا ان کو شاب ابی طالب کی گھاٹیوں میں 3 سال تک درختوں کے پتے تک بھی کھانے پڑے۔ اتنا دکھ سہا خدیجہ نے اس اسلام کے لیے۔ یاد رکھیے، جہاں دین شروع میں نئے نئے طریقے سے، نئے راستے سے آئے گا، وہ دن انتہائی مشکل کے ہوں گے، لیکن مقام دیکھیے کہ اللہ کے نبی نے سب سے پہلے ان کا نام لیا۔ اور فاطمہ بنت محمد، کون؟ اللہ کے نبی کی پیاری بیٹی۔ اور مریم بنت عمران اور آسیہ بنت مزاحم ہیں، جو فرعون کی بیوی تھی۔ یہ مسند احمد کی روایت 293 ہے۔ تو کیا پتہ چلا کہ جتنی بڑی قربانی اتنا بڑا مقام۔ جس طرح حضرت مریم نے اپنی عزت کی حفاظت کی، آج ساری بچیاں، بڑی ہیں یا چھوٹی، آج تو بڑے بڑوں کو بہت شوق ہے اپنے آپ کو دکھانے کا۔ اللہ حیا دے دے۔ ہم بعض دفعہ بچیوں کو کہتے ہیں، میں نے تو دیکھا کہ بچی نے اسکارف پہنا ہوا اور پہلو میں ماں پورے ایسے حال حلیے میں ہوتی ہے جس میں شاید گھر کے اندر ہونا بھی مناسب نہ ہو۔ تو یاد رکھیے گا، عورت کی سب سے قیمتی چیز اس کی حیا ہے۔ اللہ نے یہاں حضرت مریم کا ذکر کیوں کیا؟ اس لیے کہ وہ ایک بگڑی ہوئی قوم کے بیچ میں رہتی تھیں۔ اللہ نے ان کو ان کی پاک دامنی اور شرافت کی وجہ سے دنیا میں بھی عزت دی اور آخرت میں بھی دی۔
بالکل آج بھی اس فتنوں کے دور میں جو عورت اپنی عزت اور عصمت کی حفاظت کرے گی اللہ کے پاس اس کے لیے بھی بہت بڑی جگہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمیں جو عورت ہونے کا اللہ نے ایک اعزاز دیا ہے ہم اس کو قائم رکھیں۔ کسی نے بہت ہی خوبصورت بات کہی، 28ویں پارے کی نظر کرتی ہوں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ہر صورت میں کسی نہ کسی طرح سے خواتین کی باتیں تھیں۔ کہنے والے نے کہا کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، یعنی اس کائنات کے سارے رنگ ٹیکنی کلر جو ہے کلر فل عورت کی وجہ سے۔ سچ ہے، ایک تو ویسے بھی رنگ برنگے کپڑے کون پہنتی ہیں، بھڑکیلے کپڑے کون پہنتی ہیں، گوٹی کنارے، ستارے، موتی، مکیش، چمپا، کلی کون پہنتا ہے؟ ذرا سوچیں کوئی مرد جو کچھ پہن کے آ جائے تو کیسا لگے۔ تو اللہ نے عورت کے لیے یہ دنیا بڑی اٹریکٹیو بنائی ہے۔ پھر اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوزے درو، صرف عورت ظاہری خوبصورت نہیں ہوتی، یہ اصل میں نسلوں کی پرورش کرنے والی چیز ہے۔ شرف میں بھڑکے سوریا سے مشتے خاک اس کی، یعنی عورت اپنے ہاتھ میں ایک مٹی کی مٹھی بھر لے نا تو سوریا ستارہ جو بہت اوپر ہے یہ اس سے بھی قیمتی ہے، کہ ہر شرف ہے اس درج کا در مکنو۔ کیوں؟ کہ اس عورت کو در مکنو کہا گیا، یہ چھپا ہوا ایک موتی تھا۔ دعا کرے کہ آج اللہ ان عورتوں کو چھپے ہوئے موتی بنا دے ہمارے سمیت۔ تو یہ تھا 28ویں پارہ، اللہ عمل کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ ایک دفعہ شعور کے ساتھ کہی الحمدللہ۔